بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم کرنے والے ہیں. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما أنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ لگا پھر بھی وہ بے خبری میں منہ پھیرے ہوئے ہیں. ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے جو بھی نئی نئی نصیحت آتی ہے اسے وہ کھیل کود نہیں سنتے ہیں. ان کے دل بالکل غافل ہوتے ہیں. ان ظالموں نے چپکے چپکے سرگوشیاں کی کہ وہ تم ہی جیسا انسان ہے، پھر کیا وجہ ہے جو تم آنکھوں دیکھے جادو میں آ جاتے ہو؟ پیغمبر نے کہا، میرے پروردگار اللہ تعالیٰ تو ہر اس بات کو جو زمین و آسمان میں ہے بخوبی جانتے ہیں، وہ بہت ہی سننے والے اور پورے حکمت والے ہیں. اتنا ہی نہیں بلکہ یہ تو کہتے ہیں کہ یہ قرآن پراگندہ خیالات کا مجموعہ ہے، بلکہ اس یعنی محمد نے از خود اسے گھڑ لیا ہے، بلکہ یہ شاعر ہے. ورنہ ہمارے سامنے کوئی ایسا نشان لائے جیسے کہ اگلے پیغمبر بھیجے گئے تھے. ان سے پہلے جتنی بستیاں ہم نے اجاڑی سب ایمان سے خالی تھیں، تو کیا اب یہ ایمان لائیں گے؟ سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. تعارف سورت انبیاء. صحیح بخاری میں عبداللہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ سورہ بنی اسرائیل اور سورہ کہف اور سورہ مریم اور سورہ طہٰ اور سورہ انبیاء اگلی بہت فصیح صورتوں میں سے ہیں جو مکے میں اتری تھیں اور میری پرانی یاد کی ہوئی ہیں. قیامت قریب آ گئی ہے. اللہ تعالیٰ عز و جل لوگوں کو متنبع فرما رہے ہیں کہ قیامت قریب آ گئی ہے، پھر بھی لوگوں کی غفلت میں کمی نہیں آئی، نہ وہ اس کے لیے کوئی تیاری کر رہے ہیں جو انہیں کام آئے، بلکہ دنیا میں پھنسے ہوئے ہیں اور ایسے مشغول اور منہمک ہو رہے ہیں کہ قیامت سے بالکل غافل ہو گئے ہیں. جیسے اللہ نے سورہ نحل کی آیت نمبر 1 میں فرمایا، اتا امر اللہ فلا تستعجلوہ، امر ربانی آ گیا اب کیوں جلدی مچا رہے ہو. اور سورہ قمر کی آیت نمبر 1-2 میں فرمایا، اقتربت الساعۃ وانشق القمر، یعنی قیامت قریب آ گئی اور چاند پھٹ گیا. ابو نواس شاعر کا ایک شعر ٹھیک اسی معنی کا ہے، الناس فی غفلاتہم وروح المنیۃ تطحن، یعنی موت کی چکی زور زور سے چل رہی ہے اور لوگ غفلتوں میں پڑے ہوئے ہیں. اس کے بعد کفار و قریش اور انہی جیسے اور کافروں کی بابت اللہ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے کلام اور اللہ کی وحی کی طرف کان ہی نہیں لگاتے، یہ تازہ اور نیا آیا ہوا ذکر دل لگا کر سنتے ہی نہیں. اس کان سنتے ہیں اور اس کان اڑا دیتے ہیں، دل ہنسی کھیل میں مشغول ہیں. صحیح بخاری میں ہے، عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، تمہیں اہل کتاب کی کتابوں کی باتوں کے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے؟ انہوں نے تو کتاب الہی میں بہت کچھ رد و بدل کر لیا، تحریف اور تبدیل کر لی، کمی زیادتی کر لی، اور تمہارے پاس تو اللہ کی ابھی کی اتاری ہوئی خالص کتاب قرآن مجید موجود ہے جس میں کوئی ملوثی نہیں ہونی پائی. یہ لوگ کتاب اللہ سے بے پرواہی کر رہے ہیں، اپنے دلوں کو اس کے اثر سے خالی رکھنا چاہتے ہیں، بلکہ ظالم اوروں کو بھی بہکاتے ہیں کہ اپنے جیسے ایک انسان کی ماتحتی تو ہم نہیں کر سکتے، تم کیسے لوگ ہو کہ دیکھتے بھالتے جادو کو مان رہے ہو؟ یہ ناممکن ہے کہ ہم جیسے آدمی کو اللہ تعالیٰ رسالت اور وحی کے ساتھ مختص کر دے. پھر تعجب ہے کہ لوگ باوجود علم کے اس کے جادو میں آ جاتے ہیں. ان بد کرداروں کے جواب میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ بہتان باندھتے ہیں. ان سے کہیے کہ جو اللہ آسمان و زمین کی تمام باتیں جانتے ہیں، جس پر کوئی بات پوشیدہ نہیں، اس اللہ نے اس پاک کلام قرآن کریم کو نازل فرمایا ہے. اس میں اگلی پچھلی تمام خبروں کا موجود ہونا ہی دلیل ہے اس بات کی کہ اس کا اتارنے والا عالم الغیب ہے. وہ اللہ تمہاری سب باتوں کے سننے والے اور تمہارے تمام حالات کا علم رکھنے والے ہیں. بس تمہیں اللہ سے ڈرنا چاہیے.
پھر کفار کی ضد ناسمجھی اور کٹ حجتی بیان فرما رہے ہیں، جس سے صاف ظاہر ہے کہ وہ خود حیران ہیں، کسی بات پر جم نہیں سکتے۔ کبھی کلام الہی کو جادو کہتے ہیں تو کبھی شاعری کہتے ہیں، اور کبھی پراگندہ اور بے معنی باتیں کہتے ہیں، اور کبھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا از خود گھڑ لیا ہوا بتلانے لگتے ہیں۔ خیال کرو کہ اپنے کسی قول پر بھروسہ نہ رکھنے والا، جو زبان پر آئے بگ دینے والا بھی مستقل مزاج کہلانے کا مستحق ہے۔ کبھی کہتے تھے، اچھا اگر یہ سچا نبی ہے تو صالح علیہ السلام کی طرح کوئی اونٹنی لے آتا، یا موسیٰ علیہ السلام کی طرح کا کوئی معجزہ دکھاتا، یا عیسیٰ علیہ السلام کا کوئی معجزہ ظاہر کرتا۔ بے شک اللہ ان چیزوں پر قادر تو ضرور ہے، لیکن اگر ظاہر ہوں اور پھر بھی اپنے کفر سے نہ ہٹے تو اللہ تعالیٰ کی عادت کی طرح عذاب الہی میں پکڑ لیے جائیں گے اور پیس کر رکھ دیے جائیں گے۔ عموماً اگلے لوگوں نے یہی کہا اور ایمان نصیب نہ ہوا اور غارت کر دیے گئے۔ اسی طرح یہ بھی ایسے معجزے طلب کر رہے ہیں، اگر ظاہر ہوئے تو ایمان نہ لائیں گے اور تباہ ہو جائیں گے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 96 میں فرمایا، ان الذین حقت علیہم الآیۃ، یعنی جن پر آپ کے رب کی بات ثابت ہو چکی ہے وہ تمام تر معجزے دیکھنے ایمان قبول نہ کریں گے۔ ہاں عذاب علیم کے معائنے کے بعد تو فوراً تسلیم کر لیں گے، لیکن وہ محض بے سود ہے۔ بات بھی یہی ہے کہ انہیں ایمان لانا ہی نہ تھا، ورنہ رسول اللہ کے بے شمار معجزات روز مرہ کی نگاہوں کے سامنے تھے، بلکہ رسول اللہ کے یہ معجزے دیگر انبیاء سے بہت زیادہ ظاہر اور کھلے ہوئے تھے۔ وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ وَمَا جَعَلْنَاهُمْ جَسَدًا لَا يَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَمَا كَانُوا خَالِدِينَ ثُمَّ صَدَقْنَاهُمُ الْوَعْدَ فَأَنْجَيْنَاهُمْ وَمَنْ نَشَاءُ وَأَهْلَكْنَا الْمُسْرِفِينَ۔ اور آپ سے پہلے اے نبی، جتنے پیغمبر ہم نے بھیجے سبھی مرد تھے جن کی طرف ہم وحی اتارتے تھے، بس آپ اہل کتاب سے پوچھ لیجئے اگر خود آپ کو علم نہ ہو۔ ہم نے انہیں ایسے جتے نہ بنائے تھے کہ وہ کھانا نہ کھائیں اور نہ وہ ہمیشہ رہنے والے تھے، پھر ہم نے ان سے کیے ہوئے سب وعدے سچے کیے، انہیں اور جن جن کو ہم نے چاہا نجات عطا فرمائی اور حد سے نکل جانے والوں کو غارت کر دیا۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجئے۔ تمام رسول مرد اور بشر تھے، چونکہ مشرکین اس کے منکر تھے کہ انسانوں میں سے کوئی انسان اللہ کا رسول ہو، اس لیے اللہ تعالیٰ ان کے عقیدے کی تردید کرتے ہیں۔ فرماتے ہیں، آپ سے پہلے جتنے رسول اے نبی آئے سب انسانی تھے، ان میں ایک بھی فرشتہ نہ تھا، جیسے اللہ نے سورہ یوسف کی آیت نمبر 109 میں فرمایا، وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ مِنْ أَهْلِ الْقُرَى، یعنی آپ سے پہلے اے نبی ہم نے جتنے رسول بھیجے اور ان کی طرف وحی نازل فرمائی سب شہروں کے رہنے والے ہی تھے۔ اور سورہ احقاف کی آیت نمبر 9 میں فرمایا، قُلْ مَا كُنْتُ بِدْعًا مِنَ الرُّسُلِ، یعنی اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میں کوئی نیا اور انوکھا اور سب سے پہلا رسول تو ہوں ہی نہیں، ان کافروں سے پہلے کے کفار نے بھی نبیوں کے نہ ماننے کا یہی ہیلا اٹھایا تھا، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ تقابل کی آیت نمبر 6 میں ان کا ایک قول نقل کیا تھا، اَبَشَرٌ يَهْدُونَنَا، کیا اب ایک انسان ہمارا رہبر ہوگا؟ اللہ تعالیٰ اس آیت میں فرماتے ہیں کہ اچھا تم اہل علم سے، یعنی یہودیوں نصرانیوں سے اور دوسرے گروہ سے پوچھ لو کہ ان کے پاس انسان ہی رسول بنا کر بھیجے گئے یا فرشتے۔ یہ بھی اللہ کا احسان ہے کہ انسانوں کے پاس انہی جیسے انسانوں کو رسول بنا کر بھیجتے ہیں، تاکہ لوگ ان کے پاس بیٹھ اٹھ سکیں، ان کی تعلیم حاصل کر سکیں اور ان کی باتیں سمجھ سکیں۔ وہ اگلے پیغمبر سب کے سب ایسے جزے نہ تھے جو کھانے پینے کی حاجت نہ رکھتے ہوں، بلکہ وہ کھانے پینے کے محتاج تھے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ فرقان کی آیت نمبر 20 میں فرمایا، وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ، یعنی اے نبی، آپ سے پہلے جتنے رسول ہم نے بھیجے وہ سب کھانا کھایا کرتے تھے اور بازاروں میں آمد و رفت بھی کرتے تھے، یعنی وہ سب انسان تھے، انسانوں کی طرح کھاتے پیتے تھے اور کام کاج بیوپار تجارت کے لیے بازاروں میں بھی آنا جانا رکھتے تھے۔ بس یہ بات ان کے پیغمبری کے منافی نہیں، جیسے مشرکین کا قول اللہ تعالیٰ نے سورہ فرقان کی آیت نمبر 7 میں نقل کیا،
ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق؟ یعنی ایک ایسا رسول ہے جو کھاتا پیتا ہے اور بازاروں میں آتا جاتا ہے، اس کے پاس کوئی فرشتہ کیوں نہیں اترتا کہ وہ ہی اس کے دین کی تبلیغ کرتا؟ اچھا یہ نہیں تو اسے کسی خزانے کا مالک کیوں نہیں کر دیا جاتا، یا اسے کوئی باغ ہی دے دیا جاتا جس سے یہ با فراغت کھا پی تو لیتا؟ اسی طرح اگلے پیغمبر بھی دنیا میں نہ رہے، آئے اور گئے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 34 میں فرمایا، وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ الآیہ، یعنی آپ سے پہلے بھی ہم نے کسی انسان کے لیے ہمیشہ نہیں کی، ان کے پاس البتہ وحی الہی آتی رہی، فرشتہ اللہ کے حکم احکام پہنچا دیا کرتا تھا، پھر رب کا جو وعدہ ان سے تھا وہ سچا ہو کر رہا، یعنی ان کے مخالفین بوجہ اپنے ظلم کے تباہ ہو گئے اور وہ نجات پا گئے، ان کے تابے دار بھی کامیاب ہوئے، اور حد سے گزر جانے والوں کو یعنی نبیوں کے جھٹلانے والوں کو اللہ نے ہلاک اور برباد کر دیا۔ لَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ وَكَمْ قَصَمْنَا مِنْ قَرْيَةٍ كَانَتْ ظَالِمَةً وَأَنشَأْنَا بَعْدَهَا قَوْمًا آخَرِينَ فَلَمَّا أَحَسُّوا بَأْسَنَا إِذَا هُمْ مِنْهَا يَرْكُضُونَ لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين يقينا هم نے تمہاری جانب کتاب نازل فرمائی ہے جس میں تمہارے لیے نصیحت ہے، کیا پھر بھی تم عقل مندی نہیں کرتے؟ اور بہت سی بستیاں ہم نے تباہ کر دی جو ستم گار تھی، اور ان کے بعد ہم نے اور جماعتیں پیدا کر دی، جب انہوں نے ہمارے عذاب کا احساس کر لیا تو لگے اس سے بھاگنے، بھاگ دوڑ نہ کرو، جہاں تمہیں آسودگی دی گئی تھی وہیں واپس لوٹو اور اپنے مکانات کی طرف جاؤ تاکہ تم سے سوال تو کر لیا جائے، کہنے لگے ہائے ہماری خرابی، بے شک ہم تو ستم گار تھے۔ پھر تو ان کا یہی قول رہا یہاں تک کہ ہم نے انہیں جڑ سے کٹے ہوئے اور بچھے پڑے ہوئے کر دیا۔ سامعین ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجئے، قرآن نصیحت ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے کلام پاک کی فضیلت بیان کرتے ہوئے اس کی قدر و منزلت پر رغبت دلانے کے لیے فرماتے ہیں کہ ہم نے یہ کتاب تمہاری طرف اتاری ہے جس میں تمہاری بزرگی ہے، تمہارا دین، تمہاری شریعت اور تمہاری باتیں ہیں، پھر تعجب ہے کہ تم اس اہم نعمت کی قدر نہیں کرتے اور اتنی بڑی شرافت والی کتاب سے غفلت برت رہے ہو، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ زخرف کی آیت نمبر 44 میں فرمایا، وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَكَ وَلِقَوْمِكَ الْآيَةِ، یعنی اے نبی آپ کے لیے اور آپ کی قوم کے لیے نصیحت ہے اور تم اس کے بارے میں ابھی ابھی سوال کیے جاؤ گے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم نے بہت سی بستیوں کے ظالموں کا چورا کر دیا ہے، اور سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 17 میں ہے، اس کا ترجمہ ہے، ہم نے نوح علیہ السلام کے بعد بھی بہت سی بستیاں ہلاک کر دی، اور سورہ حج کی آیت نمبر 45 میں ہے کہ کتنی ایک بستیاں ہیں جو پہلے بہت عروج پر اور انتہائی رونق پر تھیں، لیکن پھر وہاں کے لوگوں کے ظلم کی بنا پر ہم نے ان کا چورا کر دیا، بھت اڑا دیا، آبادی ویرانی سے اور رونق سنسانی سے بدل گئی، ان کی ہلاکت کے بعد اور لوگوں کو ان کا جانشین بنا دیا، ایک قوم کے بعد دوسری اور دوسری کے بعد تیسری یوں ہی آتی رہی۔ جب ان لوگوں نے عذابوں کو آتا دیکھ لیا، یقین ہو گیا کہ اللہ کے نبی کے فرمان کے مطابق اللہ کے عذاب میں وہ آ گئے، تو اس وقت گھبرا کر راہ فرار ڈھونڈنے لگے اور لگے ادھر ادھر دوڑ دھوپ کرنے، اب بھاگو دوڑو نہیں بلکہ اپنے محلات میں اور اپنے عیش و عشرت کے سامانوں میں پھر آ جاؤ تاکہ تم سے سوال و جواب تو ہو جائے کہ تم نے اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا بھی کیا یا نہیں۔ یہ فرمان بطور ڈانٹ ڈپٹ کے اور انہیں ذلیل و حقیر کرنے کے ہوگا، اس وقت یہ اپنے گناہوں کا اقرار کریں گے، صاف کہیں گے کہ بے شک ہم ظالم تھے، لیکن اس وقت کا اقرار بالکل بے نفع ہوگا، پھر تو یہ اقراری ہی رہیں گے یہاں تک کہ ان کا ناس ہو جائے اور ان کی آواز دبا دی جائے اور یہ مثل دیے جائیں، ان کا چلنا پھرنا آنا جانا بولنا چلنا سب ایک قلم بند ہو جائے۔ وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ لَوْ أَرَدْنَا أَن نَّتَّخِذَ لَهْوًا لَّاتَّخَذْنَاهُ مِن لَّدُنَّا إِن كُنَّا فَاعِلِينَ
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون اور ہم نے آسمان و زمین اور ان کے درمیان کی چیزوں کو کچھ ہنسی کھیل کرنے کے لیے نہیں بنایا اگر ہم یوں ہی کھیل تماشے کا ارادہ کرتے تو ہم اسے اپنے پاس سے ہی بنا لیتے لیکن ہم کرنے والے ہی نہیں بلکہ ہم سچ کو جھوٹ پر پھینک مارتے ہیں سچ جھوٹ کا سر توڑ دیتا ہے اور وہ اسی وقت نابود ہو جاتا ہے تم جو باتیں بناتے ہو وہ تمہارے لیے باعث خرابی ہیں آسمانوں اور زمین میں جو ہے اسی اللہ کا ہے جو رب ہے جو اللہ کے پاس ہیں وہ اللہ کی عبادت سے سرکشی کرتے ہیں نہ سکتے ہیں دن رات تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں اور ذرا سی بھی کاہلی نہیں کرتے سامعین ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے آسمان کی تخلیق اللہ تعالیٰ کی عجیب قدرت ہے آسمان و زمین کو اللہ تعالیٰ نے عدل سے پیدا کیا ہے تاکہ بروں کو سزا اور نیکوں کو جزا دے اللہ نے انہیں بیکار اور کھیل تماشے کے طور پر پیدا نہیں کیا سورہ صاد کی آیت نمبر 27 میں اس مضمون کے ساتھ ہی بیان ہے کہ یہ گمان تو کفار کا ہے جن کے لیے جہنم کی آگ تیار ہے دوسری آیت کے ایک معنی تو یہ ہے کہ اگر ہم کھیل تماشا ہی چاہتے تو اسے بنا لیتے ایک معنی یہ ہے کہ اگر ہم عورت کرنا چاہتے لہون کے معنی اہل یمن کے نزدیک بیوی کے بھی آتے ہیں یعنی اگر ہم بیوی بنانا چاہتے تو حور عین میں سے جو ہمارے پاس ہیں کسی کو بنا لیتے ایک معنی یہ بھی ہے کہ ہم اگر اولاد چاہتے لیکن یہ دونوں معنی آپس میں لازم و مضموم ہیں بیوی کے ساتھ ہی اولاد ہے جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ زمر کی آیت نمبر 4 میں فرمایا لو اراد اللہ ان یتخذ ولدا الآیہ یعنی اگر اللہ تعالیٰ کو یہی منظور ہوتا کہ اللہ کی اولاد ہو تو اپنی مخلوق میں سے کسی اعلیٰ درجے کی مخلوق کو یہ منصب عطا فرماتے لیکن وہ اللہ تو اس بات سے پاک اور بہت دور ہے اللہ کی توحید اور غلبے کے خلاف ہے کہ اللہ کی اولاد ہو پس وہ مطلق اولاد سے پاک ہے نہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے بیٹے ہیں نہ عزیر علیہ السلام نہ فرشتے اللہ کی لڑکیاں ہیں ان عیسائیوں یہودیوں اور کفار مکہ کی اس لغو بات اور تہمت سے رب واحد قہار اللہ رب العالمین کی ذات پاک ہے اور بہت بلند ہے انا کنا فاعلین میں ان کو نافیہ کہا گیا ہے یعنی ہم یہ کرنے والے ہی نہ تھے بلکہ مجاہد رحمہ اللہ کا قول ہے کہ قرآن مجید میں ہر جگہ ان نفی کے لیے ہی ہے ہم حق کو واضح کرتے ہیں اسے کھول کر بیان کرتے ہیں جس سے باطل دب جاتا ہے ٹوٹ کر چورا ہو جاتا ہے اور فوراً ہٹ جاتا ہے وہ ہے بھی اسی لائق وہ ٹھہر نہیں سکتا نہ جم سکتا ہے نہ دیر تک قائم رہ سکتا ہے اللہ کے لیے جو لوگ اولادیں ٹھہرا رہے ہیں ان کے اس واہیہ قول کی وجہ سے ان کے لیے بعید ہے انہیں پوری خرابی ہے فرشتے اللہ کے بندے ہیں پھر آگے اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ جن فرشتوں کو تم اے مشرکین مکہ اللہ کی لڑکیاں کہتے ہو ان کا حال سنو یعنی ان فرشتوں کا اور اللہ کی الوہیت کی عظمت دیکھو آسمان و زمین کی ہر چیز اللہ کی ملکیت میں ہے فرشتے اللہ کی عبادت میں مشغول ہیں ناممکن ہے کہ کسی وقت سرکشی کریں نہ مسیح علیہ السلام کو اللہ کا بندہ ہونے سے شرم نہ فرشتوں کو اللہ کی عبادت سے عار نہ ان میں سے کوئی تکبر کرے یا عبادت سے ہی چرائے اور جو کوئی ایسا کرے تو ایک وقت آ رہا ہے کہ وہ اللہ کے سامنے میدان محشر میں سب کے ساتھ ہوگا اور اپنا کیا بھرے گا یہ بزرگ فرشتے اللہ کی عبادت سے تھکتے بھی نہیں گھبراتے بھی نہیں سستی اور کاہلی ان کے پاس بھی نہیں پھٹکتی دن رات اللہ کی فرما برداری میں اللہ کی عبادت میں اللہ کی تسبیح و اطاعت میں لگے ہوئے ہیں نیت اور عمل دونوں موجود ہیں اللہ کی کوئی نافرمانی نہیں کرتے نہ کسی فرمان کی تعمیل سے رکتے ہیں عبداللہ بن حارث بن نوفل رحمہ اللہ فرماتے ہیں میں کعب الاحبار رحمہ اللہ کے پاس بیٹھا ہوا تھا اس وقت میں چھوٹی عمر کا تھا میں نے ان سے اس آیت کا مطلب پوچھا کہ بولنا چالنا اللہ کا پیغام لے کر جانا عمل کرنا یہ بھی انہیں تسبیح سے نہیں روکتا میرے اس سوال پر چوکنے ہو کر آپ نے فرمایا یہ بچہ کون ہے لوگوں نے کہا بنو عبد المطلب میں سے ہے آپ نے میری پیشانی چومی اور فرمایا پیارے بچے تسبیح ان فرشتوں کے لیے ایسی ہی ہے جیسے ہمارے لیے سانس لینا دیکھو چلتے پھرتے بولتے چالتے تمہارا سانس برابر آتا جاتا رہتا ہے اسی طرح فرشتوں کی تسبیح ہر وقت جاری رہتی ہے
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون ان لوگوں نے جنہیں معبود بنا رکھا ہے کیا وہ مردوں کو زمین سے زندہ کر دیتے ہیں اگر آسمان و زمین میں سوائے اللہ تعالیٰ کے اور بھی معبود ہوتے تو یہ دونوں معبود درہم برہم ہو جاتے اللہ تعالیٰ عرش کے رب ہر اس وقت سے پاک ہے جو یہ مشرک بیان کرتے ہیں کوئی نہیں جو اللہ سے بات پوچھ کر سکے اور اللہ کے سوا کوئی نہیں جس سے بات پوچھ نہ کی جاتی ہو سامعین درایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی سچے معبود نہیں ہے شرک کی تردید ہو رہی ہے کہ جن جن کو تم اللہ کے سوا پوج رہے ہو ان میں ایک بھی ایسا نہیں جو مردوں کو جلا سکے کسی میں یا سب میں مل کر بھی یہ قدرت نہیں پھر انہیں اس قدرت والے کو برابر ماننا یا ان کی بھی عبادت کرنا کس قدر ناانصافی ہے پھر آگے اللہ فرماتے ہیں سنو اگر یہ مان لیا جائے کہ فی الواقع بہت سے اللہ ہیں یعنی اللہ کے علاوہ بھی معبود ہیں تو لازم آئے گا کہ زمین و آسمان تباہ و برباد ہو جائیں جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 91 میں فرمایا متخذ اللہ من ولد الآیۃ یعنی اللہ کی اولاد نہیں نہ اللہ کے ساتھ اور کوئی معبود ہے اگر ایسا ہوتا تو ہر معبود اپنی اپنی مخلوقات کو لیے پھرتا اور ہر ایک دوسرے پر غالب آنے کی کوشش کرتا اللہ تعالیٰ ان کے بیان کردہ اوصاف سے مبرہ اور منزہ ہے یہاں فرمایا اللہ تعالیٰ مالک عرش ان کے کہے ہوئے ردی اوصاف سے یعنی لڑکے لڑکیوں سے پاک ہے اسی طرح شریک اور ساتھی سے مثل اور ساتھی سے بھی بلند و بالا ہے ان کی یہ سب تہمتیں ہیں جن سے اللہ تعالیٰ کی ذات برتر ہے اللہ کی شان تو یہ ہے کہ وہ علی الاطلاق شہین شاہ حقیقی ہے اللہ پر کوئی حاکم نہیں سب اللہ کے غلبے اور قہر تلے ہیں نہ تو اللہ کے حکم کا کوئی تعاقب کر سکے نہ اللہ کے فرمان کو کوئی ٹال سکے اللہ کی کبریائی اور عظمت جلال اور حکومت علم اور حکمت لطف اور رحمت بے پایا ہے کسی کی اللہ کے آگے دم مارنے کی مجال نہیں سب پست اور عاجز ہیں لاچار اور بے بس ہیں کوئی نہیں جو چوں کرے کوئی نہیں جو اللہ کے سامنے بول سکے کوئی نہیں جسے چوں چرا کر اختیار ہو جو اللہ سے پوچھ سکے کہ یہ کام اے اللہ آپ نے کیوں کیا ایسا کیوں ہوا وہ اللہ چونکہ تمام خلق یعنی مخلوقات کے اکیلے تنہا تنہا پیدا کرنے والے ہیں سب کے مالک ہیں اللہ کو اختیار ہے جس سے جو چاہے سوال کرے ہر ایک کے اعمال کی باز پرس اللہ تعالیٰ کریں گے جیسا کہ اللہ نے سورہ حجر کی آیت نمبر 92 میں فرمایا فَوَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ الْآیَة یعنی آپ کے رب کی قسم اے نبی ہم ان سب سے سوال کریں گے ہر اس پہل سے جو انہوں نے کیا وہی ہے کہ جو اللہ کی پناہ میں آ گیا سب شر سے بچ گیا اور کوئی نہیں جو اللہ کے مجرم کو پناہ دے سکے ہم اتخذوا من دونه آلہ قل ہاتوا برہانکم ھذا ذکر من معی وذکر من قبلی بل اکثرہم لا یعلمون الحق فہم معرضون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون کیا ان لوگوں نے اللہ کے سوا اور معبود بنا رکھے ہیں ان سے اے نبی کہہ دیجئے لاؤ اپنی دلیل پیش کرو یہ ہے میرے ساتھ والوں کی دلیل اور مجھ سے اگلوں کی دلیل بات یہ ہے کہ ان میں کے اکثر لوگ حق کو نہیں جانتے اسی وجہ سے منہ مڑے ہوئے ہیں آپ سے پہلے بھی اے نبی جو رسول ہم نے بھیجا اس کی طرف بھی وہی نازل فرمائی کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں پس تم سب میری ہی عبادت کرو سامعین بناتوں کی تفصیل سماعت کیجیے معبودان باطلہ کی حقیقت ان لوگوں نے اللہ کے سوا جن جن کو معبود بنا رکھا ہے ان کی عبادت پر ان کے پاس کوئی دلیل نہیں اور ہم جس اللہ کی عبادت کر رہے ہیں اس میں سچے ہیں ہمارے ہاتھوں میں اعلیٰ تر دلیل کلام الہی قرآن مجید اور سنت رسول موجود ہے اور اس سے پہلے کی تمام الہی کتابیں بھی اسی کی دلیل ہیں باواز بلند شہادت دیتی ہیں جو توحید کی موافقت میں اور کافروں کی خود پرستی کے خلاف میں ہے جو کتاب اس پیغمبر پر اتری اس میں یہ بیان موجود رہا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں لیکن اکثر مشرک حق سے غافل ہیں اور اللہ کی باتوں سے منکر ہیں
تمام رسولوں کو توحید الہی کی تلقین ہوتی رہی، جیسا کہ اللہ نے سورہ زخرف کی آیت نمبر 45 میں فرمایا، وَاسْأَلْ مَنْ أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رُسُلِنَا الْآيَةَ، یعنی اے نبی، آپ سے پہلے جو انبیاء گزرے ہیں تو آپ پوچھ لیجئے کہ ہم نے ان کے لیے اپنے سوا اور کوئی معبود مقرر کیا تھا کہ وہ اس کی عبادت کرتے ہوں. اور سورہ نحل کی آیت نمبر 36 میں فرمایا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولَنَا نَعْبُدُ اللَّهَ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتَ، اور ہم نے ہر امت میں اپنا پیغمبر بھیجا جس نے لوگوں میں اعلان کیا کہ تم سب ایک اللہ ہی کی عبادت کرو اور اللہ کے سوا ہر ایک کی عبادت سے الگ رہو. بس انبیاء کی شہادت بھی یہی ہے اور خود فطرت الہی بھی اسی کی شاہد ہے، اور مشرکین کی کوئی دلیل نہیں، ان کی ساری حجتیں بیکار ہیں اور ان پر اللہ کا غضب ہے اور ان کے لیے سخت عذاب ہے. وَقَالُوا اتَّخَذَ الرَّحْمَنُ وَلَدًا سُبْحَانَهُ بَلْ عِبَادٌ مُكْرَمُونَ لَا يَسْبِقُونَهُ بِالْقَوْلِ وَهُمْ بِأَمْرِهِ يَعْمَلُونَ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يَشْفَعُونَ إِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى وَهُمْ مِنْ خَشْيَتِهِ مُشْفِقُونَ وَمَنْ يَقُلْ مِنْهُمْ إِنِّي إِلَٰهٌ مِنْ دُونِهِ فَذَٰلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمَ كذلك نجزي الظالمين. اور مشرک لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کی اولاد ہے، ان کی یہ بات غلط ہے، اللہ پاک ہے، بلکہ وہ بندے تو اللہ کے ذی عزت ہیں، کسی بات میں اللہ پر پیش دستی نہیں کرتے بلکہ اللہ کے فرمان پر کاربند ہے، اور وہ اللہ تو ان کے آگے پیچھے کے تمام امور سے واقف ہے، وہ کسی کی بھی سفارش نہیں کرتے بجز ان کے جن سے اللہ خوش ہو، تو وہ خود ہیبت باری تعالیٰ سے لرزاں و ترسا ہے. ان میں سے اگر کوئی بھی کہہ دے کہ اللہ کے سوا میں لائق عبادت ہوں تو ہم اسے دوزخ کی سزا دیں، ہم ظالموں کو اسی طرح سزا دیا کرتے ہیں. سامعین، ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. کفار مکہ کی بہتان بازی. کفار مکہ کا خیال تھا کہ فرشتے اللہ کی لڑکیاں ہیں. ان کے اس خیال کی تردید کرتے ہوئے اللہ پاک فرماتے ہیں کہ یہ بالکل غلط ہے، فرشتے اللہ تعالیٰ کے بزرگ بندے ہیں، بڑے بڑائیوں والے ہیں اور بھی عزت ہیں، قولاً اور فعلاً ہر وقت اطاعت ربانی میں مشغول ہیں، نہ تو کسی امر میں اللہ سے آگے بڑھیں نہ کسی بات میں اللہ کے فرمان کے خلاف کریں، بلکہ جو اللہ تعالیٰ فرمائیں وہ فرشتے دوڑ کر اس کی بجاوری کرتے ہیں، اللہ کے علم میں گھرے ہوئے ہیں. اللہ پر ان کی ہر چیز کی کوئی بات بھی پوشیدہ نہیں، آگے پیچھے دائیں بائیں کا اللہ کو علم ہے، ذرے ذرے سے وہ اللہ تعالیٰ دانا ہے. یہ پاک فرشتے بھی اتنی مجال نہیں رکھتے کہ اللہ کے کسی مجرم کی اللہ کے سامنے اللہ کی مرضی کے خلاف سفارش کے لیے لب ہلا سکیں، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 255 میں فرمایا، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ، وہ کون ہے جو اللہ کے بے اجازت کسی کی سفارش اللہ کے پاس لے جا سکے. اور سورہ سبا کی آیت نمبر 23 میں فرمایا، ولا تنفع الشفاعۃ عندہ الا لمن اذن له، یعنی اللہ کے پاس کسی کی شفاعت بنا اللہ کی اپنی اجازت کے چل نہیں سکتی. اسی مضمون کی اور بھی بہت سی آیتیں قرآن کریم میں موجود ہیں. فرشتے اور اللہ کے مقرب بندے کل کے کل خشیت باری تعالیٰ سے، ہیبت الہی سے لرزاں و ترسا رہا کرتے ہیں. ان میں سے جو بھی رب ہونے کا دعویٰ کرے ہم اسے جہنم باسر کر دیں، ظالموں سے ہم ضرور انتقام لے لیا کرتے ہیں. یہ بات بطور شرط کے ہے، اور شرط کے لیے یہ ضروری نہیں کہ اس کا وقوع بھی ہو، یعنی ضروری نہیں کہ خاص بندگان الہی میں سے کوئی ایسا ناپاک دعویٰ کرے کہ وہ اللہ ہے اور ایسی سخت سزا بھگتے. اسی طرح سورہ زخرف کی آیت نمبر 81، قل ان کان للرحمن ولدا، اور سورہ دمر کی آیت نمبر 65، لئن اشرکت میں ہے، پس نہ تو رحمان کی اولاد نہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے شرک ممکن. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. کیا کافر لوگوں نے یہ نہیں دیکھا کہ آسمان و زمین منہ بند ملے جلے تھے
پھر ہم نے انہیں کھول کر جدا کیا اور ہر زندہ چیز کو ہم نے پانی سے پیدا کیا، کیا یہ لوگ پھر بھی یقین نہیں کرتے؟ اور ہم نے زمین میں پہاڑ بنا دیے تاکہ وہ مخلوق کو ہلا نہ سکے، اور ہم نے اس میں کشادہ راہیں بنا دی تاکہ وہ ہدایت حاصل کریں۔ آسمان کو محفوظ چھت بھی ہم نے ہی بنایا ہے، لیکن لوگ اللہ کی قدرت کے نمونوں پر دھیان ہی نہیں دھرتے۔ وہی اللہ ہے جنہوں نے رات اور دن اور سورج اور چاند کو پیدا کیا ہے، ان میں سے ہر ایک اپنے اپنے آسمان میں تیرتے پھرتے ہیں۔ سامعین، ان آیاتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کا تذکرہ۔ اللہ تعالیٰ اس بات کو بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کی قدرت پوری ہے اور اللہ کا غلہ زبردست ہے۔ فرماتے ہیں کہ جو کافر اللہ کے سوا اوروں کی پوجا پاٹ کرتے ہیں، کیا انہیں اتنا بھی علم نہیں کہ تمام مخلوق کے پیدا کرنے والے تو صرف اللہ ہی ہیں اور سب چیز کے نگہبان بھی وہی اللہ ہیں؟ پھر اللہ کے ساتھ دوسروں کی عبادت تم کیوں کرتے ہو؟ ابتدان زمین و آسمان ملے جلے ایک دوسرے سے پیوست طے بتائے تھے، اللہ تعالیٰ نے انہیں الگ الگ کیا، زمینوں کو نیچے، آسمانوں کو اوپر، فاصلے سے اور حکمت سے قائم کیا، سات زمینیں پیدا کی اور ساتھ ہی آسمان بنائے، زمین اور پہلے آسمان کے درمیان جوف اور خلا رکھا، آسمان سے پانی برسایا اور زمین سے پیداوار اگائی، ہر زندہ چیز پانی سے پیدا کی۔ کیا یہ تمام چیزیں جن میں سے ہر ایک فانع کی خود مختاری قدرت اور وحدت پر دلالت کرتی ہے، اپنے سامنے موجود پاتے ہوئے بھی یہ لوگ اللہ کی عظمت کے قائل ہو کر شرک کو نہیں چھوڑتے؟ جب کہ شاعر نے کیا ہی خوب کہا، ففی کل شیء لہ آیۃ تدل علی انہ واحد، یعنی ہر چیز میں اللہ کے رب اور معبود برحق ہونے کی نشانی موجود ہے کہ وہ اکیلے اور تنہا تنہا پروردگار ہیں۔ تفسیر طبری نے ابن عباس رضی اللہ عنہ سے سوال ہوا کہ پہلے رات تھی یا دن، تو آپ نے فرمایا کہ پہلے زمین و آسمان ملے جلے طے بتائے تھے، تو ظاہر ہے کہ ان میں اندھیرا ہوگا اور اندھیرے کا نام ہی رات ہے، تو ثابت ہوا کہ رات پہلے تھی۔ ابن عمر رضی اللہ عنہما سے جب اس آیت کی تفسیر پوچھی گئی تو آپ نے فرمایا، تم ابن عباس رضی اللہ عنہما سے سوال کرو اور وہ جو جواب دیں مجھ سے بھی کہو۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے فرمایا، زمین و آسمان سب ایک ساتھ تھے، نہ بارش برستی تھی نہ پیداوار اگتی تھی، جب اللہ تعالیٰ نے ذی روح مخلوق پیدا کی تو آسمان کو پھاڑ کر اس میں سے پانی برسایا اور زمین کو چیر کر اس میں پیداوار اگائی۔ جب سائل نے ابن عمر رضی اللہ عنہما سے یہ جواب بیان کیا تو ابن عمر رضی اللہ عنہما بہت خوش ہوئے اور فرمانے لگے، آج مجھے اور بھی یقین ہو گیا کہ قرآن کے علم میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما بہت ہی بڑے ہوئے ہیں۔ میرے جی میں کبھی خیال آتا تھا کہ ایسا تو نہیں ابن عباس رضی اللہ عنہما کی جرأت بڑھ گئی ہو، لیکن آج وہ وسوسہ دل سے جاتا رہا، الحمدللہ۔ آسمان کو پھاڑ کر سات آسمان بنائے، زمین کے مجموعے کو چیر کر سات زمینیں بنائیں۔ مجاہد رحمہ اللہ کی تفسیر میں یہ بھی ہے کہ یہ ملے ہوئے تھے، یعنی پہلے ساتوں آسمان ایک ساتھ تھے اور اسی طرح ساتوں زمینیں بھی ملی ہوئی تھیں، پھر جدا جدا کر دی گئی۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ کی تفسیر ہے کہ یہ دونوں پہلے ایک ہی تھے، پھر الگ الگ کر دیے گئے، زمین و آسمان کے درمیان خلا رکھ دیا گیا، پانی کو تمام جانوروں کی اصل بنا دی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، اللہ کے رسول، جب میں آپ کو دیکھتا ہوں میرا جی خوش ہو جاتا ہے اور میری آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں، آپ ہمیں تمام چیزوں کی اصلیت سے خبردار کر دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ، تمام چیزیں پانی سے پیدا کی گئی ہیں۔ اور روایت میں ہے کہ پھر میں نے کہا، اللہ کے رسول، مجھے کوئی ایسا عمل بتا دیجیے جس سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں۔ رسول اللہ نے فرمایا، لوگوں کو سلام کیا کرو اور کھانا کھلایا کرو اور صلہ رحمی کرتے رہو، اور رات کو جب لوگ سوئے ہوئے ہوں تم تہجد کی نماز پڑھا کرو تاکہ سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ۔ یہ روایت مسلم احمد کی ہے۔ لہذا زمین کو اللہ تعالیٰ نے پہاڑوں کی میخوں سے مضبوط کر دیا تاکہ وہ ہل جل کر لوگوں کو پریشان نہ کرے، مخلوق کو زلزلے میں نہ ڈالے۔ زمین کی تین چوتھائی تو پانی میں ہے اور صرف ایک چوتھائی حصہ سورج اور ہوا کے لیے کھلا ہوا ہے تاکہ لوگ آسمان کو اور اس کے عجائبات کو بچشم خود ملاحظہ کر سکیں۔ پھر زمین میں اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت کاملہ سے راہیں بنا دی کہ لوگ بآسانی اپنے سفر طے کر سکیں اور دور دراز ملکوں میں بھی پہنچ سکیں۔ اللہ رب العالمین کی شان تو دیکھیے، اس حصے اور اس ٹکڑے کے درمیان بلند پہاڑی حائل ہے، یہاں سے وہاں پہنچنا بظاہر سخت دشوار معلوم ہوتا ہے،
لیکن اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ خود اس پہاڑ میں راستہ بنا دیتی ہے کہ یہاں کے لوگ وہاں اور وہاں کے لوگ یہاں پہنچ جائیں اور اپنے کام کاج پورے کر لیں۔ آسمان کو زمین پر مثل قبے کے بنا دیا، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ زاریات کی آیت نمبر 47 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ ہم نے آسمان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا اور ہم وسعت اور کشادگی والے ہیں۔ اور سورہ شمس کی آیت نمبر 91 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، قسم ہے آسمان کی اور اس کی بناوٹ کی۔ اور سورہ قاف کی آیت نمبر 6 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، کیا ان کافروں نے نہیں دیکھا کہ ہم نے ان کے سروں پر آسمان کو کس کیفیت کا بنایا ہے اور کس طرح زینت دے رکھی ہے، اور لطف یہ ہے کہ اتنے بڑے آسمان میں کوئی سوراخ تک نہیں۔ بنا کہتے ہیں قبے اور خیمے کے کھڑا کرنے کو، جیسا کہ صحیح بخاری مسلم وغیرہ میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اسلام کی بنائیں پانچ ہیں، جیسے پانچ ستونوں پر کوئی قبہ یا خیمہ کھڑا ہوا ہو۔ پھر آسمان جو مثل چھت کے ہے، یہ ہے بھی محفوظ، بلند پہرے چوکی والا کہ کہیں سے اسے کوئی نقصان نہیں پہنچتا، بلند و بالا اور اونچا اور صاف ہے، جیسا کہ ابن ابی حاتم کی تصویر میں بسن الحسن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ کسی شخص نے رسول اللہ سے سوال کیا کہ آسمان کیا ہے، آپ نے فرمایا رکی ہوئی موج ہے۔ لیکن لوگ اللہ کی زبردست نشانیوں سے بھی بے پرواہ ہیں، جیسا کہ اللہ کا سورہ یوسف کی آیت نمبر 105 میں فرمان ہے، جس کا ترجمہ ہے، آسمان و زمین کی بہت سی نشانیاں ہیں جو لوگوں کی نگاہیں تلے ہیں، لیکن پھر بھی وہ ان سے منہ موڑے ہوئے ہیں، کوئی غور و فکر نہیں کرتے، کبھی نہیں سوچتے کہ کتنا پھیلا ہوا، کتنا بلند، کس قدر عظیم شان یہ آسمان ہمارے سروں پر بغیر ستونوں کے اللہ نے قائم کر رکھا ہے۔ پھر اس میں کس خوبصورتی سے ستاروں کا جڑاؤ ہو رہا ہے، ان میں بھی کوئی ٹھہرا ہوا ہے، کوئی چلتا پھرتا ہے۔ پھر سورج کی چال مقرر ہے، اس کی موجودگی دن ہے، اس کا نہ نظر آنا رات ہے، پورے آسمان کا چکر صرف ایک دن رات میں پورا کر لیتا ہے، اس کی چال کو، اس کی تیزی کو بجز اللہ کے کوئی نہیں جانتا۔ یوں اٹکلے اور اندازے کرنا اور بات ہے۔ بنی اسرائیل کے عبادت گزاروں میں سے ایک نے اپنی 30 سال کی مدت عبادت پوری کر لی، مگر جس طرح اور عبادت گزار پر 30 سال کی عبادت کے بعد ابر کا سایہ ہو جایا کرتا تھا، اس پر نہ ہوا، تو اس نے اپنی والدہ سے یہ حال بیان کیا۔ اس نے کہا، بیٹے تم نے اپنی اس عبادت کے زمانے میں کوئی گناہ کر لیا ہوگا؟ اس نے کہا، اماں ایک بھی نہیں۔ کہا، پھر تم نے کسی گناہ کا پورا قصد کیا ہوگا، یعنی ارادہ کیا ہوگا؟ جواب دیا کہ ایسا بھی مطلق نہیں ہوا۔ ماں نے کہا، بہت ممکن ہے کہ تم نے آسمان کی طرف نظر کی ہو اور غور و تدبر کے بغیر ہی ہٹا لی ہو۔ اس عبادت گزار بیٹے نے جواب دیا، ایسا تو برابر ہوتا رہا۔ فرمایا، بس یہی سبب ہے۔ پھر اپنی قدرت کاملہ کی بعض نشانیاں اللہ بیان فرماتے ہیں کہ رات اور اس کے اندھیرے کو دیکھو، دن اور اس کی روشنی پر نظر ڈالو، پھر ایک کے بعد دوسرے کا پے در پے انتظام اور اہتمام کے ساتھ آ جانا دیکھو، ایک کا کم ہونا دوسرے کا بڑھنا دیکھو، سورج چاند کو دیکھو، سورج کا نور ایک مخصوص نور ہے اور اس کا آسمان، اس کا زمانہ، اس کی حرکت، اس کی چال علیحدہ ہے، چاند کا نور الگ ہے، فلک الگ ہے، چال الگ ہے، انداز اور ہے، ہر ایک اپنے اپنے فلک میں گویا تیرتا پھرتا ہے اور حکم الہی کی بجاوری میں مشغول ہے، جیسے اللہ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 96 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، وہی اللہ صبح کا روشن کرنے والے، وہی رات کو پرسکون بنانے والے ہیں، وہی سورج چاند کا اندازہ مقرر کرنے والے ہیں، وہی اللہ ہیں، عزت والے، غلبے والے اور ہر چیز کا پورا پورا علم رکھنے والے۔ وَمَا جَعَلْنَا لِبَشَرٍ مِّن قَبْلِكَ الْخُلْدَ أَفَإِن مِّتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ كُلُّ نَفْسٍ ذَائِقَةُ الْمَوْتِ وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ اور آپ سے پہلے اے نبی، کسی انسان کو بھی ہم نے دوام اور ہمیشگی نہیں دی، کیا اگر آپ مر گئے تو وہ ہمیشہ کے لیے رہ جائیں گے؟ ہر جاندار موت کا مزہ چکھنے والا ہے، ہم بطریق امتحان تم میں سے ہر ایک لائی میں مبتلا کرتے ہیں، تم سب ہماری ہی طرف لوٹائے جاؤ گے۔ سامعین برائتوں کی تفصیل سماعت کیجیے، موت اٹل حقیقت ہے، جتنے لوگ ہوئے سب کو ہی موت ایک روز فوت کرنے والی ہے، تمام روئے زمین کے لوگ موت سے ملنے والے ہیں، ہاں رب کی جلال و اکرام والی ذات ہمیشگی اور تمام والی ہے، یعنی اللہ کو کبھی موت نہ آئے گی، وہ ہمیشہ سے زندہ ہیں، ہمیشہ زندہ رہیں گے۔ اسی آیت سے علماء نے استدلال کیا ہے کہ خضر مر گئے،
ان کے اب تک زندہ رہنے کا عقیدہ رکھنا غلط ہے، کیونکہ وہ بھی انسان ہی تھے، ولی ہوں یا نبی ہوں یا رسول ہوں، تھے تو انسان ہی۔ ان کفار کی یہ آرزو کتنی ناپاک ہے کہ تم اے مسلمانوں مر جاؤ تو کیا یہ ہمیشہ رہنے والے ہیں؟ ایسا تو محض ناممکن ہے۔ دنیا میں تو چل چلاؤ لگ رہا ہے، کسی کو بجز ذات باری کی ہمیشگی نہیں، کوئی آگے ہے کوئی پیچھے۔ پھر اللہ نے فرمایا، موت کا ذائقہ یعنی اس کا مزہ ہر ایک کو چکھنا پڑے گا۔ امام شافعی رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے کہ لوگ میری موت کی آرزو مند ہیں، تو کیا اس بارے میں میں ہی اکیلا ہوں؟ یہ وہ ذائقہ نہیں جو کسی کو چھوڑ دے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، بلائی برائی سے، سکھ دکھ سے، مٹھاس کڑواس سے، کشادگی تنگی سے ہم اپنے بندوں کو آزما لیتے ہیں، تاکہ شکر گزار اور ناشکرا، صبر کرنے والا اور نا امید کھل کر سامنے آ جائے۔ صحت و بیماری، تونگری فقیری، سختی نرمی، حلال و حرام، ہدایت گمراہی، اطاعت معصیت، سب آزمائشیں ہیں، اس میں بھلے برے کھل جاتے ہیں۔ تمہارا سب کا لوٹنا ہماری ہی طرف ہے، اس وقت جو جیسا تھا کھل جائے گا، بروں کو سزا، نیکوں کو جزا ملے گی۔ وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ كَافِرُونَ خُلِقَ الْإِنسَانُ مِنْ عَجَلٍ سَأُرِيكُمْ آيَاتِي فَلَا تَسْتَعْجِلُونَ۔ اور یہ انکار کرنے والے، اے نبی، آپ کو جب بھی دیکھتے ہیں تو آپ کا مذاق اڑانے لگتے ہیں کہ کیا یہی وہ ہے جو تمہارے معبودوں کا ذکر برائی سے کیا کرتا ہے، اور وہ خود ہی رحمان کی یاد کے بالکل ہی منکر ہیں۔ انسان کی جبلت میں جلد بازی رکھی گئی ہے، میں تمہیں اپنی نشانیاں ابھی ابھی دکھاؤں گا، تم مجھ سے جلدی کا مطالبہ نہ کرو۔ سامعین اجلاسوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ کفار کا استہزاء، ہنسی و مذاق۔ ابو جہل وغیرہ کفار قریش کے سرداران رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی ہنسی مذاق شروع کر دیتے اور رسول اللہ کی شان میں بے ادبی کرنے لگتے، کہنے لگتے کہ لو دیکھ لو، یہی ہیں جو ہمارے معبودوں کو برا کہتے ہیں، تمہارے بزرگوں کو بے وقوف بناتے ہیں۔ ایک تو ان کی یہ سرکشی ہے، دوسرے یہ کہ خود اللہ رحمان کے ذکر کے منکر ہیں، اللہ تعالیٰ کے منکر، رسول اللہ کے منکر۔ سورہ فرقان کی آیت نمبر 42 میں ان کے اسی کفر کا بیان کر کے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، ان کا لیضلنا عن آلہتنا الآیۃ، یعنی وہ تو کہیے ہم جمے رہے، ورنہ اس نے تو ہمیں ہمارے معبودوں سے برگشتہ کرنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی۔ خیر، انہیں عذاب کے معائنے سے معلوم ہو جائے گا کہ گمراہ کون تھا۔ انسان بڑا ہی جذبات ہے۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے تمام چیزوں کی پیدائش کے بعد آدم علیہ السلام کو پیدا کرنا شروع کیا، شام کے قریب جب ان میں روح پھونکی گئی، سر آنکھ اور زبان میں جب روح آ گئی تو کہنے لگے، الہی مغرب سے پہلے ہی میری پیدائش مکمل ہو جائے۔ سنن ابی داؤد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تمام دنوں میں بہتر و افضل دن جمعہ کا دن ہے، اسی میں آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے، اسی میں داخل جنت ہوئے، اسی میں وہاں سے انہیں نکالا گیا اور وہاں سے اتار دیے گئے، اسی میں قیامت قائم ہوگی، اسی دن میں ایک ساتھ یعنی گھڑی ہے کہ اس وقت جو بندہ نماز میں ہو اور اللہ تعالیٰ سے جو کچھ طلب کرے اللہ اسے عطا فرماتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں سے اشارہ کر کے بتلایا کہ وہ گھڑی بہت تھوڑی سی ہے۔ عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، مجھے معلوم ہے کہ وہ گھڑی کون سی ہے، وہ جمعے کے دن کی آخری گھڑی ہے، اسی وقت اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا کیا۔ پہلی آیت میں کافروں کی بدبختی کا ذکر کر کے اس کے بعد ہی انسانی عجلت یعنی جلدبازی کا ذکر، اس حکمت سے ہے کہ گویا کافروں کی سرکشی سنتے ہی مسلمان کا انتقامی جذبہ بھڑک اٹھتا ہے اور وہ جلد بدلہ لینا چاہتا ہے، اس لیے کہ انسانی جبلت میں ہی جلد بازی ہے۔ لیکن عادت ربانی یہ ہے کہ وہ ظالموں کو ڈھیل دیتے ہیں، پھر جب پکڑتے ہیں تو چھوڑتے نہیں۔ اسی لیے فرمایا کہ میں تمہیں اپنی نشانیاں دکھانے والا ہی ہوں کہ نافرمانوں پر کس طرح سختی ہوتی ہے، میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مذاق میں اڑانے والوں کی کس طرح کھال ادھڑتی ہے، تم ابھی ہی دیکھ لو گے، جلدی نہ مچاؤ، دیر ہے اندھیر نہیں، مہلت ہے بھول نہیں ہے۔ وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ لَوْ يَعْلَمُ الَّذِينَ كَفَرُوا حِينَ لَا يَكُفُّونَ عَن وُجُوهِهِمُ النَّارَ وَلَا عَن ظُهُورِهِمْ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ
بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون اور کافر کہتے ہیں کہ اے محمد اگر تم سچے ہو تو بتا دو کہ یہ وعدہ کب ہے کاش یہ کافر جانتے کہ اس وقت نہ تو یہ کافر آپ کو اپنے شہروں سے ہٹا سکیں گے اور نہ اپنی کمروں سے اور نہ ان کی مدد کی جائے گی ہاں ہاں وعدے کی گھڑی ان کے پاس اچانک آ جائے گی اور انہیں ہکا بکا کر دے گی نہ تو یہ لوگ اسے ٹال سکیں گے اور نہ ذرا سی بھی مہلت دیے جائیں گے آپ سے پہلے کے رسولوں کے ساتھ بھی اے نبی ہنسی مذاق کیا گیا بس ہنسی کرنے والوں پر ہی وہ چیز الٹ پڑی جس کی ہنسی کر رہے تھے آپ پوچھئے تو کہ اللہ کے سوا دن رات تمہاری حفاظت کون کرتا ہے بات یہ ہے کہ یہ لوگ اپنے رب کے ذکر سے ٹال مٹول کرنے والے ہیں کیا ہمارے سوا ان کے اور معبود ہیں جو انہیں مصیبتوں سے بچا لیں کوئی بھی خود اپنی مدد کی طاقت بھی نہیں رکھتا اور نہ کوئی ہماری طرف سے رفاقت کیا جاتا ہے سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے قیامت سب کو عاجز کر دے گی اللہ تعالیٰ کے عذاب کو قیامت کے آنے کو یہ لوگ چونکہ محال جانتے تھے اس لیے جرأت سے کہتے تھے کہ بتلاؤ تو صحیح تمہارے یہ ڈراوے کب پورے ہوں گے انہیں جواب دیا جاتا ہے کہ تم اگر سمجھدار ہوتے اور اس دن کی ہولناکیوں سے آگاہ ہوتے تو جلدی نہ مچاتے اس وقت اللہ کا عذاب اوپر تلے سے اوڑھنا بچھونا بنے ہوئے ہوں گے طاقت نہ ہوگی کہ آگے پیچھے صرف کا عذاب ہٹا سکو گندک کا لباس ہوگا جس میں آگ لگی ہوئی ہوگی اور کھڑے جل رہے ہوں گے ہر طرف سے جہنم گھیرے ہوئے ہوگی کوئی نہ ہوگا جو مدد کو اٹھے جہنم اچانک دبوچ لے گی اس وقت ہکے بکے رہ جاؤ گے مبہوت اور بے ہوش ہو جاؤ گے حیران پریشان ہو جاؤ گے کوئی حیلہ نہ ملے گا اسے دفع کرو اس سے بچ جاؤ اور نہ ایک گھڑی کی ڈھیل اور مہلت ملے گی پہلے لوگ بھی رسولوں سے مذاق کرتے رہے اللہ تعالیٰ اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے نبی آپ کو جو یہ ستایا جا رہا ہے مذاق اڑایا جاتا ہے اور جھوٹا کہا جاتا ہے اس پر پریشان نہ ہونا کافروں کی عادت پرانی ہے اگلے نبیوں کے ساتھ بھی انہوں نے یہی کیا جس کی وجہ سے آخر عذابوں میں پھنس گئے جیسا کہ اللہ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 34 میں فرمایا وَلَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ فَصَبَرُوا یعنی آپ سے پہلے کے انبیاء بھی جھٹلائے گئے اور انہوں نے اپنے جھٹلائے جانے پر صبر کیا یہاں تک کہ ان کے پاس ہماری مدد آ گئی اللہ کی باتوں کا بدلنے والا کوئی نہیں ہمارے پاس رسولوں کی خبریں آ چکی ہیں پھر اپنی نعمت بیان فرماتے ہوئے اللہ کہتے ہیں کہ وہ اللہ تم سب کی حفاظت دن رات اپنی آنکھوں سے کر رہے ہیں جو نہ کبھی تھکیں نہ سوئیں من الرحمن کے معنی رحمان کے بدلے یعنی رحمان کے سوا ہیں عربی شعروں میں بھی من بدل کے معنی ہے اسی ایک احسان پر کیا موقوف ہے یہ کفار تو اللہ کے ہر ہر احسان کی ناشکری کرتے بلکہ اللہ کی نعمتوں کے منکر اور ان سے منہ پھیرنے والے ہیں پھر بطور انکار کے دانت ڈپٹ کے ساتھ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا ان کے معبود جو اللہ کے سوا ہیں انہیں اپنی حفاظت میں رکھتے ہیں یعنی وہ ایسا نہیں کر سکتے ان کا یہ گمان محض غلط ہے بلکہ ان کے معبودان باطل خود اپنی مدد و حفاظت کے بھی مالک نہیں بلکہ وہ ہم سے بچ بھی نہیں سکتے ہماری جانب سے کوئی خبر ان کے ہاتھوں میں نہیں ایک معنی اس جملے کی یہ بھی ہے کہ نہ تو وہ کسی کو بچا سکیں نہ خود آپ بچ سکیں بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين
بلکہ ہم نے ان کافروں کو اور ان کے باپ داداؤں کو فائدوں پر فائدے دیے یہاں تک کہ ان کی مدت عمر گزر گئی، کیا وہ نہیں دیکھتے کہ ہم زمین کو اس کے کناروں سے گھٹاتے چلے آ رہے ہیں؟ اب کیا وہی غالب ہے؟ اے نبی کہہ دیجئے کہ میں تو تمہیں اللہ کی وحی کے ساتھ آگاہ کر رہا ہوں، بہرے لوگ بات نہیں سنتے جبکہ انہیں آگاہ کیا جائے، اگر انہیں آپ کے رب کے کسی عذاب کی بھاپ بھی لگ جائے تو پکار اٹھتے ہیں ہائے ہماری خرابی، یقیناً ہم گنہگار تھے، ہم درمیان میں لا رکھیں گے عدل کی ترازو کو قیامت کے دن، پھر کسی پر کچھ بھی ظلم نہ کیا جائے گا، ایک رائے کے دانے کے برابر جو عمل ہوگا ہم اسے نہ حاضر کریں گے، اور ہم کافی ہیں حساب کرنے والے۔ سامعین بناتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ کفار اور اللہ تعالیٰ کی بات نشانیاں، کافروں کے کینے کی اور اپنی گمراہی پر جم جانے کی وجہ بیان ہو رہی ہے کہ انہیں کھانے پینے کو ملتا، لمبی لمبی عمریں ملی، انہوں نے سمجھ لیا کہ ہمارے کرتوت اللہ کو پسند ہے، اس کے بعد انہیں نصیحت اللہ کرتے ہیں کہ کیا وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ہم نے کافروں کی بستیاں بوجہ ان کے کفر کے مل جامیز کر دی۔ اس جملے کے اور بھی بہت سے معنی کیے گئے ہیں جو سورہ رعد میں ہم بیان کرائے ہیں، لیکن زیادہ ٹھیک معنی یہی ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ احقاف کی آیت نمبر 27 میں فرمایا وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا مَا حَوْلَكُمْ مِنَ الْقُرَى الْآیَة، یعنی ہم نے تمہارے آس پاس کی بستیاں ہلاک کی اور اپنی نشانیاں ہیر پھیر کر کے تمہیں دکھا دی تاکہ لوگ اپنی برائیوں سے باز آ جائیں۔ حسن بصری رحمہ اللہ نے اس کے ایک معنی یہ بھی بیان کیے ہیں کہ ہم کفر پر اسلام کو غالب کرتے چلے آئے ہیں، کیا تم اس سے عبرت حاصل نہیں کرتے کہ کس طرح اللہ تعالیٰ اپنے دوستوں کو اپنے دشمنوں پر غالب کر رہے ہیں، اور کس طرح جھٹلانے والی اگلی امتوں کو اللہ نے ملیا میل کر دیا اور مؤمن بندوں کو نجات دے دی، کیا اب بھی یہ لوگ اپنے کہیں غالب ہی سمجھ رہے ہیں؟ نہیں نہیں، بلکہ یہ مغلوب ہیں، ذلیل ہیں، رذیل ہیں، نقصان میں ہیں، بربادی کے ماتحت ہیں۔ میں تو اللہ تعالیٰ کی طرف کا مبلغ ہوں، جن جن عذابوں سے تمہیں خبردار کر رہا ہوں یہ اپنی طرف سے نہیں ہے بلکہ اللہ کا کہا ہوا ہے، ہاں جن کی آنکھیں اللہ نے پٹم کر دی ہیں، جن کے دل و دماغ بند کر دیے ہیں، انہیں یہ اللہ کی باتیں سن بننے ہی پڑتی، بہروں کو آگاہ کرنا بیکار ہے کیونکہ وہ تو سنتے ہی نہیں، ان گنہگاروں پر ایک ادنا سا بھی عذاب آ جائے تو واویلہ کرنے لگتے ہیں اور اس وقت بے ساختہ اپنے قصور کا اقرار کر لیتے ہیں۔ قیامت کے دن عدل کی ترازو قائم کی جائے گی، یہ ترازو ایک ہی ہوگی لیکن چونکہ جو اعمال اس میں تولے جائیں گے وہ بہت سے ہوں گے، اس اعتبار سے لفظ جمال آئے، اس دن کسی پر کسی طرح کا ذرہ سا بھی ظلم نہ ہوگا، اس لیے کہ حساب لینے والے خود اللہ تعالیٰ ہوں گے جو اکیلے ہی تمام مخلوق کے حساب کے لیے کافی ہیں، ہر چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی وہاں موجود ہو جائے گا۔ اور آیت میں فرمایا کہ اے نبی آپ کے پروردگار کسی پر ظلم نہ کریں گے، اور سورہ نساء کی آیت نمبر 40 میں فرمایا ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ الآیہ، یعنی اللہ تعالیٰ ایک رائی کے دانے کے برابر بھی ظلم نہیں کرتے، نیکی کو بڑھاتے ہیں اور اس کا اجر اپنے پاس سے بہت بڑھائی رائے فرماتے ہیں۔ حضرت لقمان نے اپنی وصیتوں میں اپنے بیٹے سے فرمایا تھا بچے ایک رائے کے دانے برابر بھی جو عمل ہو خواہ وہ پتھر میں ہو یا آسمانوں میں ہو یا زمین میں ہو اللہ تعالیٰ اسے لائیں گے، وہ اللہ تو بڑے ہی باریک بین اور باخبر ہیں۔ بخاری اور مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں دو کلیمے ہیں جو زبان پر ہلکے ہیں، میزان میں یعنی قیامت کے دن رکھے جانے والے ترازو میں وزن کے اعتبار سے وزن دار ہیں، اللہ کو بہت پیارے ہیں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ فضائل ذکر لا الہ الا اللہ، مسند احمد نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت کے شخص کو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ تمام اہل محشر کے سامنے اپنے پاس بلائیں گے اور اس کے گناہوں کے ایک کم 100 دفتر اس کے سامنے کھولے جائیں گے، جہاں تک وہ نگاہ کام کرے وہاں تک کا ایک دفتر ہوگا، پھر اس سے اللہ تعالیٰ دریافت کروائیں گے کہ کیا تجھے اپنے کیے ہوئے ان گناہوں میں سے کسی کا انکار ہے، میری طرف سے جو محاسب فرشتے تیرے اعمال لکھنے پر مقرر تھے انہوں نے تجھ پر کوئی ظلم تو نہیں کیا؟ جواب دے گا اے اللہ نہ انکار کی گنجائش ہے نہ یہ کہہ سکتا ہوں کہ ظلمن لکھا گیا، اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تیرے پاس کوئی عذر ہے یا کوئی نیکی ہے؟ وہ گھبرایا ہوا ہوگا، کہے گا کوئی نہیں، پروردگار عالم فرمائیں گے کیوں نہیں، بے شک تیری ایک نیکی ہمارے پاس ہے اور آج تجھ پر کوئی ظلم نہ ہوگا، اب ایک چھوٹا سا پرچہ نکالا جائے گا جس میں
أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله لکھا ہوا ہوگا, جس کا معنی ہے میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں, اور گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسے پیش کر دو, وہ کہے گا اے اللہ یہ پرچہ ان دفتروں کے مقابلے میں کیا کرے گا؟ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے تجھ پر ظلم نہ کیا جائے گا. اب تمام کے تمام دفتر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھے جائیں گے اور وہ پرچہ دوسرے پلڑے میں رکھا جائے گا, تو اس پرچے کا وزن ان تمام دفتروں سے بڑھ جائے گا, یہ جھک جائے گا اور وہ اونچے ہو جائیں گے, اور رب رحمان و رحیم کے نام سے کوئی وزنی چیز نہ ہوگی. یہ روایت قرآن ابن ماجہ نیز ترمذی میں بھی ہے. مسند احمد میں ہے رسول اللہ نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب ترازویں رکھی جائیں گی پس ایک شخص کو لایا جائے گا اور ایک پلڑے میں رکھا جائے گا, اور جو کچھ اس پر شمار کیا گیا ہے وہ بھی رکھا جائے گا, تو وہ پلڑا جھک جائے گا اور اسے جہنم کی طرف بھیج دیا جائے گا. ابھی اس نے پیٹ پھیری ہی ہوگی جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آواز دینے والا فرشتہ آواز دے گا اور کہے گا جلدی نہ کرو, ایک چیز اس کی باقی رہ گئی ہے. پھر ایک پرچہ نکالا جائے گا جس میں لا الہ الا اللہ ہوگا, یعنی نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے اللہ کے. وہ اس شخص کے ساتھ ترازو کے پلڑے میں رکھا جائے گا اور یہ پلڑا نیکی کا جھک جائے گا. مسند احمد نے کہ ایک صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھ کر کہنے لگے کہ یا رسول اللہ میرے غلام ہیں جو مجھے جھٹلاتے بھی ہیں, میری خیانت بھی کرتے ہیں, میری نافرمانی بھی کرتے ہیں, اور میں بھی انہیں مارتا پیٹتا ہوں اور برا بھلا بھی کہتا ہوں, اب فرمائیے میرا ان کا کیا حال ہوگا؟ رسول اللہ نے فرمایا ان کی خیانت نافرمانی جھٹلانا وغیرہ جمع کیا جائے گا اور تمہارا مارنا پیٹنا برا کہنا بھی, اگر تمہاری سزا ان کی خطاؤں کے برابر ہوئی تو تم چھوٹ گئے, نہ عذاب نہ ثواب. ہاں اگر تمہاری سزا کم رہی تو تمہیں اللہ کا فضل و کرم ملے گا, اور اگر تمہاری سزا ان کرتوتوں سے بڑھ گئی تو تم سے اس بڑی ہوئی سزا کا انتقام لیا جائے گا. یہ سن کر وہ صحابی رونے لگے اور چیخنا شروع کر دیا. رسول اللہ نے فرمایا اسے کیا ہو گیا؟ کیا اس نے قرآن کریم میں یہ نہیں پڑھا ونضع الموازین القسط؟ یہ سن کر اس صحابی نے کہا اللہ کے رسول ان معاملات کو سن کر تو میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے تمام غلام کو آزاد کر دوں. آپ گواہ رہیے کہ یہ سب اللہ تعالیٰ کے لیے آزاد ہیں. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى وَهَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ وَهُمْ مِنَ السَّاعَةِ مُشْفِقُونَ وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ أَفَأَنتُمْ لَهُ مُنكِرُونَ. اور یہ بالکل سچ ہے کہ ہم نے موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو فیصلے کرنے والی نورانی اور پرہیزگاروں کے لیے واضح اند والی کتاب عطا فرمائی ہے. جو لوگ اپنے رب سے بن دیکھے خوف کھاتے ہیں اور قیامت کا خطرہ رکھنے والے ہیں, اور یہ نصیحت و برکت والا قرآن بھی ہم نے نازل فرمایا ہے, کیا پھر بھی تم اس کے منکر ہو؟ سامعین ہدایتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. تورات کی فضیلت, ہم پہلے بھی اس بات کو بتا چکے ہیں کہ موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کا ذکر اکثر ملا جلا آتا ہے, اور اسی طرح تورات اور قرآن کا ذکر بھی عموماً ایک ساتھ ہی ہوتا ہے. فرقان سے مراد کتاب یعنی تورات ہے, جو حق و باطل حرام و حلال میں فرق کرنے والی تھی. اسی سے موسیٰ علیہ السلام کو مدد ملی. کل کی کل آسمانی کتابیں حق و باطل, ہدایت و گمراہی, بھلائی برائی, حلال حرام میں جدائی کرنے والی ہوتی ہیں. اس سے دلوں میں نورانیت, اعمال میں حقانیت, اللہ کا خوف و خشیت, ڈر اور اللہ کی طرف رجوع حاصل ہوتا ہے. اسی لیے فرمایا کہ اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے یہ کتاب اللہ نصیحت و پند اور نور روشنی ہے. پھر ان متقیوں کا وصف بیان فرمایا کہ وہ اپنے اللہ سے غائبانہ ڈرتے رہتے ہیں, جیسے جنتیوں کے اوصاف بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے سورہ قاف کی آیت نمبر 33 میں فرمایا من خشی الرحمن بالغیب وجاء بقلب منیب, یعنی جو کوئی بھی رحمان سے بن دیکھے ڈرتے ہیں اور جھکنے والا دل رکھتے ہیں. اور سورہ ملک کی آیت نمبر 12 میں ارشاد فرمایا, جس کا ترجمہ ہے, جو لوگ اپنے رب کا غائبانہ ڈر رکھتے ہیں ان کے لیے مغفرت ہے اور بہت بڑا اجر ہے. ان متقیوں کا دوسرا وصف یہ ہے کہ یہ قیامت کا کھٹکا رکھتے ہیں, اس کی ہولناکیوں سے لرزاں و ترسا رہتے ہیں. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اس قرآن عظیم کو بھی ہم نے ہی نازل فرمایا ہے, جس کے آس پاس بھی باطل نہیں آ سکتا. جو قرآن حکمتوں اور تعریفوں والے اللہ کی طرف سے اترا ہے,
افسوس کیا اس قدر وضاحت و حقانیت صداقت و نورانیت والا قرآن بھی اس قابل ہے کہ تم اس کے منکر بنے ہو؟ وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِن قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ قَالُوا وَجَدْنَا آبَاءَنَا لَهَا عَابِدِينَ قَالَ لَقَدْ كُنْتُمْ أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ قَالُوا أَجِئْتَنَا بِالْحَقِّ أَمْ أَنْتَ مِنَ اللَّاعِبِينَ قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين اور یقیناً ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو جھپٹنے میں ہی ان کی راہ یابی دے رکھی تھی اور ہم ان کے احوال سے بخوبی واقف تھے جبکہ انہوں نے اپنے باپ آزر سے اور اپنی قوم سے کہا کہ یہ مورتیاں جن کے تم مجاور بنے بیٹھے ہو ہیں کیا سب نے جواب دیا کہ ہم نے اپنے باپ دادوں کو انہی کی عبادت کرتے ہوئے پایا ہے ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا پھر تو تم آپ اور تمہارے باپ دادا سبھی سب یقیناً کھلی گمراہی میں مبتلا رہے کہنے لگے اے ابراہیم کیا تم ہمارے پاس سچ مچ حق لائے ہو یا یوں ہی ہم سے کھلی بازی کر رہے ہو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا نہیں نہیں در حقیقت تم سب کے پروردگار تو وہ ہیں جو آسمان و زمین کے مالک ہیں جنہوں نے انہیں پیدا کیا ہے میں تو اسی بات کا گواہ اور قائل ہوں سامعین ہدایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے ابراہیم علیہ السلام بچپن سے ہی ہدایت یافتہ تھے فرمان ہے کہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے ان کے بچپن ہی سے ہدایت عطا فرمائی تھی انہیں اپنی دلیلیں الہام کی تھی اور بھلائی سجھائی تھی جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ انعام کی آیت نمبر 83 میں فرمایا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَى قَوْمِهِ یہ ہیں ہماری زبردست دلیلیں جو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو دی تھی تاکہ وہ اپنی قوم کو قائل کر سکیں یہ جو قصے مشہور ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے دودھ پینے کے زمانے میں ہی انہیں ان کی والدہ نے ایک غار میں رکھا تھا جہاں سے مدتوں بعد وہ باہر نکلے اور اللہ کی مخلوقات پر خصوصاً چاند تاروں وغیرہ پر نظر ڈال کر اللہ کو پہچانا یہ سب بنی اسرائیل کے افسانے ہیں قاعدہ یہ ہے کہ ان میں سے جو واقعہ اس کے مطابق ہو جو حق ہمارے ہاتھوں میں ہے یعنی کتاب و سنت تو وہ واقعہ سچا ہے اور قابل قبول ہے اس لیے کہ وہ صحت کے مطابق ہے اور جو خلاف ہو وہ مردود ہے اور جس کی نسبت ہماری شریعت خاموش ہو موافقت و مخالفت کچھ نہ ہو گو اس کا روایت کرنا بقول اکثر مفسرین جائز ہے لیکن نہ تو ہم اسے سچا کہہ سکتے ہیں نہ غلط ہاں یہ ظاہر ہے کہ وہ واقعات ہمارے لیے کچھ سند نہیں نہ ان میں ہمارا کوئی دینی نفع ہے اگر ایسا ہوتا تو ہماری جامع نافع کامل شامل شریعت اس کے بیان میں کوتاہی نہ کرتی ہمارا اپنا مقصد تو اس تفسیر میں یہ رہا ہے کہ ہم ایسی بنی اسرائیلی روایتوں کو وارد نہیں کرتے کیونکہ اس میں سوائے وقت ضائع کرنے کی کوئی نفع نہیں ہاں نقصان کا احتمال زیادہ ہے کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ بنی اسرائیل میں روایت کی جانچ پڑتال کا مادہ ہی نہ تھا وہ سب جھوٹ میں تمیز کرنا جانتے ہی نہ تھے ان میں جھوٹ سرایت کر گیا تھا جیسے کہ ہمارے حفاظ ائمہ محدثین کرام رحمت اللہ علیہم نے تشریح کی ہے غرض یہ ہے کہ آیت میں اس امر کا بیان ہے کہ ہم نے اس سے پہلے ابراہیم علیہ السلام کو ہدایت بخشی تھی اور ہم جانتے تھے کہ وہ اس کے لائق بھی ہیں بچپنے میں ہی آپ نے اپنی قوم کی غیر اللہ پرستی کو ناپسند فرمایا اور نہایت جرأت سے اس کا سخت انکار کیا اور قوم سے برملا کہا کہ ان بتوں کے ارد گرد ٹھٹ لگا کر کیا بیٹھے ہو علی رضی اللہ عنہ راہ سے گزر رہے تھے جو دیکھا کہ شطرنج باز لوگ بازی کھیل رہے ہیں آپ نے یہی آیت تلاوت فرما کر فرمایا کہ تم میں سے کوئی اپنے ہاتھ میں جلتا ہوا انگارہ لے لے یہ اس شطرنج کے مہروں کے لینے سے اچھا ہے ابراہیم علیہ السلام کی قوم کے پاس اس کھلی دلیل کا جواب کیا تھا جو وہ دیتے کہنے لگے کہ یہ تو پرانی روش ہے باپ دادوں سے چلی جاتی ہے ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا واہ یہ بھی کوئی دلیل ہوئی ہمارا اعتراض جو تم پر ہے وہی تمہارے اگلوں پر ہے ایک گمراہی میں تمہارے بڑے مبتلا ہوں اور تم بھی اس میں مبتلا ہو جاؤ تو وہ کوئی بھلائی بننے سے رہی میں کہتا ہوں تم اور تمہارے باپ دادے سبھی رائے حق سے برگشتہ ہو گئے ہو اور کھلی گمراہی میں ڈوبے ہوئے ہو اب تو ان کے کان کھڑے ہوئے کیونکہ انہوں نے اپنے عقل مندوں کی توہین دیکھی اپنے باپ دادوں کی نسبت نہ سننے کے کلمات سنے اپنے معبودوں کی حقارت ہوتی ہوئی دیکھی
تو گھبرا گئے اور کہنے لگے، ابراہیم کیا واقعی تم ٹھیک کہہ رہے ہو یا مذاق کر رہے ہو؟ ہم نے تو ایسی بات بھی نہیں سنی۔ ابراہیم علیہ السلام کو تبلیغ حق کا موقع ملا اور صاف اعلان کیا کہ رب تو صرف خالق آسمان و زمین ہی ہے، تمام چیزوں کے خالق مالک وہی اللہ ہیں، تمہارے یہ خود ساختہ ہاتھوں کے تراشے ہوئے معبود کسی ادنا کی چیز کے بھی نہ خالق ہیں نہ مالک، پھر معبود و مسجود کیسے ہو گئے؟ میری گواہی ہے کہ خالق و مالک اللہ ہی لائق عبادت ہے، نہ اللہ کے سوا کوئی رب نہ معبود برحق۔ وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ قَالُوا مَنْ فَعَلَ هَذَا بِآلِهَتِنَا إِنَّهُ لَمِنَ الظَّالِمِينَ قَالُوا سَمِعْنَا فَتًى يَذْكُرُهُمْ يُقَالُ لَهُ إِبْرَاهِيمُ قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أأنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم هذا فاسألوهم إن كانوا ينطقون۔ اور اللہ کی قسم، اے میری قوم والوں، میں تمہارے ان خود ساختہ معبودوں کا علاج تمہارے پیٹ پھیر کر جا چکنے کے بعد ضرور کروں گا، پھر تو ان سب کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، ہاں صرف بڑے بت کو چھوڑ دیا، یہ بھی اس لیے کہ وہ سب جب لوٹیں تو اس بڑے بت کی طرف ہی لوٹیں۔ کہنے لگے کہ ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ کس نے کیا؟ ایسا شخص یقیناً ظالموں میں سے ہے۔ بولے، ہم نے ایک نوجوان کو ان کا تذکرہ کرتے ہوئے تو سنا تھا جسے ابراہیم کہا جاتا ہے۔ سب نے کہا، اچھا اسے مجمع میں لوگوں کی نگاہوں کے سامنے لاؤ تاکہ سب دیکھیں۔ کہنے لگے، اے ابراہیم، کیا تو نے ہی ہمارے معبودوں کے ساتھ یہ حرکت کی ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، بلکہ اس کام کو ان کے اس بڑے بت نے کیا ہے، تم اپنے ان معبودوں سے ہی پوچھ لو اگر یہ بولتے جانتے ہوں۔ سامعین ملاحتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ابراہیم علیہ السلام بت توڑتے ہیں۔ گزشتہ آیتوں میں یہ گزر چکا ہے کہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی قوم کو بت پرستی سے روکا اور جذبہ توحید میں آ کر آپ نے قسم کھا لی کہ میں تمہارے ان بتوں کا ضرور کچھ نہ کچھ علاج کروں گا۔ اسے بھی قوم کے بعض افراد نے سنا۔ ان کی عید کا دن جو مقرر تھا، خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ جب تم اپنی رسوم عید ادا کرنے کے لیے باہر جاؤ گے، میں تمہارے ان خود ساختہ معبودوں یعنی بتوں کو ٹھیک کر دوں گا۔ عید کے ایک آدھ دن پیش کر آپ کے والد نے یعنی آزر نے آپ سے کہا کہ پیارے بیٹے، تم ہمارے ساتھ ہماری عید میں چلو تاکہ تمہیں ہمارے دین کی اچھائی اور رونق معلوم ہو جائے۔ چنانچہ یہ آپ کو لے چلا۔ کچھ دور جانے کے بعد ابراہیم علیہ السلام گر پڑے اور فرمانے لگے، ابا میں بیمار ہو گیا، باپ آپ کو چھوڑ کر مراسی میں کفر بجا لانے کے لیے آگے بڑھ گیا، اور جو لوگ راستے سے گزرتے آپ سے پوچھتے، کیا بات ہے، راستے میں کیسے بیٹھے ہو؟ جواب دیتے کہ میں بیمار ہوں۔ جب عام لوگ نکل گئے اور بوڑھے لوگ رہ گئے تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، تم سب کے چلے جانے کے بعد آج میں تمہارے معبودوں کی مرمت کر دوں گا۔ آپ نے جو فرمایا کہ میں بیمار ہوں، تو واقعی آپ اس دن کے اگلے دن قدر علیل بھی تھے یعنی بیمار تھے۔ جبکہ وہ لوگ چلے گئے تو میدان خالی پا کر آپ نے اپنا ارادہ پورا کیا اور بڑے بت کو چھوڑ کر تمام بتوں کا چورا کر دیا۔ جیسے اور آیتوں میں اس کا تفصیل بیان موجود ہے کہ اپنے ہاتھ سے ان بتوں کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ اس بڑے بت کے باقی رکھنے میں حکمت و مصلحت یہ تھی کہ پہلے تو ان لوگوں کے ذہن میں خیال جائے کہ شاید اس بڑے معبود نے ان چھوٹے معبودوں کو غارت کر دیا ہوگا، کیونکہ اسے غیرت معلوم ہوئی ہوگی کہ مجھ بڑے کے ہوتے ہوئے ان چھوٹوں کو معبود کیسے سمجھ لیا جائے گا اور کیسے ان کی عبادت ہو۔ چنانچہ اس خیال کی پختگی کو ان کے ذہنوں میں قائم کرنے کے لیے ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑا بھی اس بڑے بت کی گردن میں رکھ دیا تھا جیسے کہ مرضی ہے۔ جب یہ مشرکین یعنی آپ کے قوم کے لوگ اپنے میلے سے واپس آئے تو دیکھا کہ ان کے سارے معبود منہ کے بل اوندھے گرے ہوئے ہیں اور اپنی حالت سے وہ بتلا رہے ہیں کہ وہ محض بے جان، بے نفع و نقصان، ذلیل و حقیر چیز ہیں، اور گویا اپنی اس حالت سے اپنے پجاریوں کی بے وقوفی پر وہ مہر لگا رہے تھے۔ لیکن ان بے وقوفوں پر الٹا اثر ہوا، کہنے لگے، یہ کون ظالم شخص تھا جس نے ہمارے معبودوں کی ایسی اہانت کی؟ اس وقت جن لوگوں نے ابراہیم علیہ السلام کا وہ کلام سنا تھا انہیں خیال آ گیا اور کہنے لگے، وہ نوجوان جس کا نام ابراہیم ہے، اسے ہم نے اپنے ان معبودوں کی مذمت کرتے ہوئے سنا ہے۔
ابن عباس رضی اللہ عنہما اس آیت کو پڑھتے اور فرماتے، جو نبی آیا جوان، جو عالم بنا جوان، اللہ کی شان دیکھیے، جو مقصد خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کا تھا وہ اب پورا ہو رہا ہے۔ قوم کے لوگ مشورہ کرتے ہیں کہ آؤ سب کو جمع کرو اور اسے بلاؤ اور پھر اس کی سزا کرو۔ ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام یہی چاہتے تھے کہ کوئی ایسا مجمع ہو اور میں اس میں ان کی غلطی اور ان پر باتیں کروں اور ان میں توحید کی تبلیغ کروں اور انہیں بتلاؤں کہ یہ کیسے ظالم و جاہل ہیں، کہ ان کی عبادت کرتے ہیں جو نفع نقصان کے مالک نہیں بلکہ اپنی جان کا بھی اختیار نہیں رکھتے۔ چنانچہ مجمع ہوا، سب چھوٹے بڑے آ گئے، ابراہیم علیہ السلام ہی ملزم کی حیثیت سے موجود ہوئے اور آپ سے سوال ہوا کہ ہمارے ان معبودوں کے ساتھ یہ لغو حرکت تم نے کی ہے۔ اس پر ابراہیم علیہ السلام نے انہیں قائل معقول کرنے کے لیے فرمایا کہ یہ کام تو ان کے اس بڑے بت نے کیا ہے، اور اس کی طرف اشارہ کیا جسے آپ نے توڑانا تھا۔ پھر فرمایا کہ مجھ سے کیا پوچھتے ہو، اپنے معبودوں سے ہی کیوں دریافت نہیں کرتے کہ تمہارے ٹکڑے ٹکڑے اڑانے والا کون ہے؟ اس سے مقصود خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کا یہ تھا کہ لوگ خود بخود ہی سمجھ لیں کہ یہ پتھر کیا بولیں گے، اور جب وہ اتنے عاجز ہیں تو یہ لائق عبادت کیسے ٹھہر سکتے ہیں۔ چنانچہ یہ مقصد بھی آپ کا بفضل اللہ پورا ہوا اور یہ دوسری ضرب بھی کاری لگی۔ بخاری مسلم کی حدیث میں ہے کہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے تین جھوٹ بولے ہیں، دو تو اللہ کی راہ میں، ایک تو ان کا یہ فرمانا کہ ان بتوں کو ان کے بڑے نے توڑا ہے، دوسرا یہ فرمانا کہ میں بیمار ہوں، اور ایک مرتبہ آپ اپنی بیوی سارا علیہ السلام کے ساتھ سفر میں تھے، اتفاق سے اس ظالم بادشاہ کی حدوں سے آپ گزر رہے تھے، آپ نے وہاں منزل کی تھی، کسی نے بادشاہ سے جڑ دی کہ ایک مسافر کے ساتھ بہترین عورت ہے اور وہ اس وقت ہماری سلطنت میں ہے۔ بادشاہ نے جھٹ سے سپاہی بھیجا کہ وہ سارا علیہ السلام کو لے آئے، اس نے پوچھا کہ تمہارے ساتھ یہ کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میری بہن ہے، اس نے کہا بادشاہ کے دربار میں بھیجو۔ ابراہیم علیہ السلام سارا کے پاس گئے اور فرمایا سنو، اس ظالم نے تمہیں طلب کیا ہے اور میں تمہیں اپنی بہن بتلا چکا ہوں، اگر تم سے پوچھا جائے تو یہی کہنا، اس لیے دین کے اعتبار سے تم میری بہن ہو، روئے زمین پر لے جاؤ، تمہارے سوا کوئی مسلمان نہیں۔ یہ کہہ کر آپ چلے آئے۔ سارا علیہ السلام ادھر چلی، آپ نماز میں کھڑے ہو گئے۔ جب سارا علیہ السلام کو ظالم نے دیکھا اور ان کی طرف لپکا، اسی وقت اللہ کے عذاب نے اسے پکڑ لیا، ہاتھ پاؤں اینٹ گئے، گھبرا کر عاجزی سے کہنے لگا، اے نیک عورت، اللہ سے دعا کر کہ وہ مجھے چھوڑ دے، میں وعدہ کرتا ہوں کہ تجھے ہاتھ بھی نہ لگاؤں گا۔ آپ نے دعا کی، اسی وقت وہ اچھا ہو گیا، لیکن اچھا ہوتے ہی اس نے پھر قصد کیا اور آپ کو پکڑنا چاہا، وہیں پھر عذاب الہی آ پہنچا اور یہ پہلی دفعہ سے بھی زیادہ سخت پکڑ لیا گیا۔ پھر عاجزی کرنے لگا، غرض تین دفعہ پے درتے یہی ہوا، تیسری دفعہ چھوٹتے ہی اس نے اپنے قریب کے ملازم کو آواز دی اور کہا، تو میرے پاس کسی انسان عورت کو نہیں لایا بلکہ شیطانہ کو لایا ہے، جا اسے نکال اور حاضر کو اس کے ساتھ کر دے۔ اسی وقت آپ وہاں سے نکال دی گئی اور حاضر آپ کے حوالے کی گئی۔ ابراہیم علیہ السلام نے ان کی آہٹ پاتے ہی نماز سے فراغت حاصل کی اور دریافت فرمایا، کہو کیا گزری؟ سارا علیہ السلام نے فرمایا، اللہ نے اس کافر کے مکر کو اسی پر لوٹا دیا اور حاجر کی لڑکی میری خدمت کے لیے آ گئی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس حدیث کو بیان فرما کر فرماتے ہیں کہ یہ ہے تمہاری اماں، اے آسمانی پانی کے لڑکو۔ فرجعوا الى انفسهم فقالوا انکم انتم الظالمون ثم نفسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون قال افتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أُفٍّ لَكُمْ وَلِمَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ قَالُوا حَرِّقُوهُ وَانْصُرُوا آلِهَتَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ فَاعِلِينَ قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَخْسَرِينَ بس کے لوگ اپنے دلوں میں قائل ہو گئے اور کہنے لگے، واقعی ظالم تو تم ہی ہو۔ پھر سر ڈال کر کچھ سوچ سانچ کر باوجود قائل ہو جانے کے کہنے لگے کہ یہ تو تجھے بھی معلوم ہے اے ابراہیم کہ یہ ہمارے معبود بولنے چالنے والے نہیں۔ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام نے اسی وقت فرمایا، افسوس، کیا تم ان کی عبادت کرتے ہو جو نہ تمہیں کچھ بھی نفع پہنچا سکے نہ نقصان؟ تو ہے تم پر اور ان پر
جن کی تم اللہ کے سوا پوجا کرتے ہو، کیا تمہیں اتنی سی عقل بھی نہیں؟ کہنے لگے کہ اسے جلا دو اور اپنے معبودوں کی مدد کرو، اگر تمہیں کچھ کرنا ہی ہے تو۔ ہم نے فرما دیا، اے آگ تو ٹھنڈی پڑ جا اور ابراہیم علیہ السلام کے لیے سلامتی اور آرام کی چیز بن جا۔ گو انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کا برا چاہا، لیکن ہم نے انہیں ہی نقصان پہنچانے والا کر دیا۔ سامعین ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ جو نفع نقصان کا مالک نہیں وہ معبود نہیں۔ بیان ہو رہا ہے کہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کی باتیں سن کر انہیں خیال تو پیدا ہو گیا، اپنی صحیح اپنی بیوقوفی پر ملامت کرنے لگے، سخت ندامت اٹھائی اور آپس میں کہنے لگے کہ ہم نے بڑی غلطی کی، اپنے معبودوں کے پاس کسی کو حفاظت کے لینا چھوڑا اور چل دیے۔ پھر غور و فکر کر کے بات بنائی کہ آپ جو ہم سے اے ابراہیم کہتے ہیں کہ ان سے ہم پوچھ لیں کہ تمہیں کس نے توڑا ہے، تو کیا آپ کو علم نہیں کہ یہ بت بے زبان ہیں، بول نہیں سکتے؟ عاجزی، حیرت اور انتہائی لاجوابی کی حالت میں انہیں اس بات کا اقرار کرنا پڑا۔ اب خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کو خاص سن موقع مل گیا اور آپ فوراً فرمانے لگے کہ بے زبان بے نفع و ضرر چیز کی تم عبادت کیسے کر سکتے ہو؟ تم کیوں اس قدر بے سمجھ ہو رہے ہو؟ تف ہے تم پر اور تمہارے ان جھوٹے معبودوں پر، آہ کس قدر ظلم و جہل ہے کہ ایسی چیزوں کی پرستش کی جائے اور رب واحد اللہ کو چھوڑ دیا جائے۔ یہی تھی وہ دلیلیں جن کا ذکر پہلے ہوا تھا کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو وہ دلیلیں سکھا دی جن سے قوم ان کے بتوں کی حقیقت تک پہنچ جائے اور اللہ کی پوری معرفت انہیں ہو جائے۔ ابراہیم علیہ السلام پر آنکھ ٹھنڈی ہوتی ہے۔ یہ قاعدہ ہے کہ جب انسان دلیل سے عاجز آ جاتا ہے تو یا نیکی اسے گھسیٹ لیتی ہے یا بدی غالب آ جاتی ہے۔ یہاں ان لوگوں کو ان کی بدبختی نے گھیر لیا اور دلیل سے عاجز آ کر قائل معقول ہو کر کہنے لگے، اپنے دباؤ کا مظاہرہ کرنے آپس میں مشورہ کیا کہ ابراہیم کو آگ میں ڈال کر اس کی جان لے لو تاکہ ہمارے معبودوں کی عزت رہے۔ اس بات پر سب نے اتفاق کر لیا اور لکڑیاں جمع کرنی شروع کر دی، یہاں تک کہ بیمار عورتیں بھی نظر مانتی تھیں تو یہی کہ اگر انہیں شفا ہو جائے تو ابراہیم علیہ السلام کے جلانے کو لکڑیاں لائیں گی۔ زمین میں ایک بہت بڑا اور بہت گہرا گڑا کھودا، لکڑیوں سے اسے پر کیا اور انبار کھڑا کر کے اس میں آگ لگائی۔ روئے زمین پر کبھی اتنی بڑی آگ دیکھی نہیں گئی۔ جب آگ کے شعلے آسمان سے باتیں کرنے لگے، اس کے پاس جانا محال ہو گیا تو اب گھبرائے کہ خلیل اللہ کو آگ میں ڈالیں کیسے۔ آخر ایک کردی فارسی عربی کے مشورے سے، جس کا نام حیزن تھا، ایک منجنیق یعنی توپ تیار کرائی گئی کہ اس میں بٹھا کر جھلا کر پھینک دو۔ مرضی ہے کہ اس شخص کو اللہ تعالیٰ نے اسی وقت زمین میں دھسا دیا اور قیامت تک وہ اندر اترتا جاتا ہے۔ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا، آپ نے فرمایا، حسبی اللہ ونعم الوکیل، یعنی اللہ ہی میرے لیے کافی ہے اور بہترین کارساز ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ رضی اللہ عنہم کے پاس بھی جب یہ خبر پہنچی کہ تمام عرب لشکر جرار لے کر آپ کے مقابلے کے لیے آ رہے ہیں، تو رسول اللہ نے بھی یہی پڑھا تھا۔ یہ روایت بخاری کی ہے۔ مسند بزار میں ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے لگے تو آپ نے فرمایا، اے اللہ، آپ آسمانوں میں اکیلے معبود ہیں اور توحید کے ساتھ آپ کی عبادت کرنے والا زمین پر صرف میں ہی ہوں۔ تفسیر طبری یہ ہے کہ جب کافر ابراہیم علیہ السلام کو باندھنے لگے تو ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے اللہ، آپ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، آپ کی ذات پاک ہے، تمام حمد و ثنا آپ ہی کے لیے سزاوار ہے، سارے ملک کے آپ ہی اکیلے مالک ہیں، کوئی بھی آپ کا شریک و ساتھی نہیں۔ شعیب جبائی فرماتے ہیں کہ اس وقت ابراہیم علیہ السلام کی عمر صرف 16 سال کی تھی۔ واللہ اعلم، بعض سلف سے منقول ہے کہ اسی وقت جبرائیل علیہ السلام آپ کے سامنے آسمان و زمین کے درمیان ظاہر ہوئے اور فرمایا، کیا آپ کو کوئی حاجت ہے؟ آپ نے جواب دیا، تم سے تو کوئی حاجت نہیں، البتہ اللہ تعالیٰ سے حاجت ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں، بارش کا داروغہ فرشتہ کان لگائے ہوئے تیار تھا کہ کب اللہ کا حکم ہو اور میں اس آگ پر بارش برسا کر اسے ٹھنڈا کر دوں، لیکن براہ راست حکم ربانی آج ہی کو پہنچا کہ اے آگ، میرے خلیل ابراہیم پر تو سلامتی اور ٹھنڈک بن جا۔ فرماتے ہیں کہ اس حکم کے ساتھ ہی روئے زمین کی آگ ٹھنڈی ہو گئی۔ قابل احبار رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس دن دنیا بھر میں آگ سے کوئی فائدہ نہ اٹھا سکا اور ابراہیم علیہ السلام کی رسیاں تو آگ نے جلا دی، لیکن آپ کے ایک رونگٹے کو بھی آگ نہیں لگی۔ علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں،
آگ کو حکم ہوا کہ وہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کو بھی نقصان نہ پہنچائے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مرضی ہے کہ اگر آگ کو صرف ٹھنڈا ہونے کا ہی حکم ہوتا تو پھر ٹھنڈک بھی آپ کو ضرور پہنچاتی، اس لیے ساتھ ہی فرما دیا گیا کہ ٹھنڈک کے ساتھ ہی سلامتی بن جا۔ بحاک رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ بہت بڑا گڑھا بہت ہی گہرا کھودا تھا اور اسے آگ سے پر کیا تھا، ہر طرف آگ کے شعلے نکل رہے تھے، اس میں خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کو ڈال دیا لیکن آگ نے آپ کو چھوا تک نہیں، یہاں تک کہ اللہ عز و جل نے اسے بالکل ٹھنڈی کر دی۔ مذکور ہے کہ اس وقت جبریل علیہ السلام آپ کے ساتھ تھے، آپ کے منہ پر سے پسینہ پوچھ رہے تھے، بس اس کے سوا آپ کو آگ نے کوئی تکلیف نہیں دی۔ سبزی رحمہ اللہ فرماتے ہیں سائے کا فرشتہ اس وقت آپ کے ساتھ تھا، مرضی ہے کہ آپ اس میں 40 یا 50 دن رہے۔ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے اس زمانے میں جو راحت و سرور حاصل تھا ویسا اس سے نکلنے کے بعد حاصل نہیں ہوا، کیا اچھا ہوتا کہ میری ساری زندگی اسی میں گزرتی۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے والد نے جو آزر بت پرست تھا سب سے اچھا کلمہ جو کہا وہ یہ ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام آج سے زندہ صحیح سالم نکلے اس وقت آپ کو پیشانی سے پسینہ پوچھتے ہوئے دیکھ کر آپ کے والد نے کہا، ابراہیم تمہارے رب اللہ تعالیٰ بہت ہی بزرگ اور بڑے ہیں۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس دن جو جانور نکلا وہ آگ کو بجھانے کی کوشش کرتا رہا سوائے گرگٹ کے۔ زہری رحمہ اللہ فرماتے ہیں رسول اللہ نے گرگٹ کے مار ڈالنے کا حکم فرمایا ہے اور اسے فاسق کہا ہے، یہ تمام روایات تفسیر ابن جریر طبری کی ہیں۔ سورہ ابن ماجہ میں عائشہ رضی اللہ عنہ کے گھر میں ایک نیزہ دیکھ کر ایک عورت نے سوال کیا کہ یہ کیوں رکھ چھوڑا ہے؟ عائشہ رضی اللہ نے فرمایا گرگٹوں کو مار ڈالنے کے لیے، رسول اللہ کا فرمان ہے کہ جس وقت ابراہیم علیہ السلام آگ میں ڈالے گئے اس وقت تمام جانور اس آگ کو بجھا رہے تھے سوائے گرگٹ کے، یہ اور پھونک رہا تھا، پس رسول اللہ نے اس کے مار ڈالنے کا حکم فرمایا ہے۔ اسی طرح کی کلی یا سپلک کو مار ڈالنے کا حکم ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ان کا مکر ہم نے ان پر الٹ کر دیا، کافروں نے اللہ کے نبی ابراہیم علیہ السلام کو نیچا کرنا چاہا، اللہ نے انہیں نیچا دکھایا۔ عفیہ عوسی رحمہ اللہ کا بیان ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کا آگ میں جلائے جانے کا تماشا دیکھنے کے لیے ان کافروں کا بادشاہ بھی آیا تھا، ادھر خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا جاتا ہے، ادھر آگ میں سے ایک چنگاری اڑتی ہے اور اس کافر بادشاہ کے انگوٹھے پر آ پڑتی ہے اور وہی کھڑے کھڑے سب کے سامنے اس طرح اسے جلا دیتی ہے جیسے روئی جل جائے۔ واللہ اعلم۔ ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين ووهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة وكلا جعلنا صالحين وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين ولوطا آتيناه حكما وعلما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين۔ اور ہم ابراہیم اور لوط علیہم السلام کو بچا کر اس زمین کی طرف لے چلے جس میں ہم نے تمام جہان والوں کے لیے برکت رکھی تھی، اور ہم نے انہیں یعنی ابراہیم کو اسحاق عطا فرمایا اور یعقوب اور زیادہ دیا، اور ہر ایک کو ہم نے نیک کار کیا، اور ہم نے انہیں پیشوا بنا دیا کہ ہمارے حکم سے لوگوں کی رہبری کریں، اور ہم نے ان کی طرف نیک کاموں کے کرنے اور نمازوں کے قائم رکھنے اور زکاۃ دینے کی وحی کی، اور وہ سب کے سب ہمارے عبادت گزار بندے تھے۔ ہم نے لوط کو بھی حکمت اور علم دیا اور انہیں اس بستی سے نجات دی جہاں کے لوگ گندے کاموں میں مبتلا تھے اور تھے بھی بدترین گنہگار، اور ہم نے لوط کو اپنی نہر بانیوں میں داخل کر لیا، بے شک وہ نیک کار لوگوں میں سے تھے۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ ملک شام اور مکہ المکرمہ، اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنے خلیل ابراہیم علیہ السلام کو کافروں سے بچا کر شام کے مقدس ملک میں پہنچا دیا۔ ابی بن کعب رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں تمام میٹھا پانی شام کے صخرہ کے نیچے سے نکلتا ہے۔ قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں آپ کو عراق کی سرزمین سے اللہ تعالیٰ نے نجات دی اور شام کے ملک میں پہنچایا، شام ہی نبیوں کا ہجرت خدا رہا۔ زمین میں سے جو گھٹتا ہے وہ شام میں بڑھتا ہے اور شام کی کمی فلسطین میں زیادتی ہوتی ہے۔ شام ہی محشر کی سرزمین ہے
یہی عیسیٰ علیہ السلام اتریں گے، یہی دجال قتل کیا جائے گا؟ بقول کعب رحمہ اللہ، آپ حران کی طرف گئے تھے، یہاں آ کر آپ کو معلوم ہوا کہ یہاں کے بادشاہ کی لڑکی اپنی قوم کے دین سے بیزار ہے اور اس سے نفرت رکھتی ہے، بلکہ ان کے اوپر تانہ زنی کرتی ہے، تو آپ نے ان سے اس اقرار پر نکاح کر لیا کہ وہ آپ کے ساتھ ہجرت کر کے یہاں سے نکل چلیں۔ انہی کا نام سارہ علیہ السلام ہے۔ یہ روایت غریب ہے اور مشہور یہ ہے کہ سارہ علیہ السلام آپ کے چچا کی صاحبزادی تھی اور آپ کے ساتھ ہجرت کر کے چلی آئی تھی۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یہ ہجرت مکہ میں ختم ہوئی۔ مکہ المکرمہ ہی کے نسبت اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 96 میں فرماتے ہیں، جس کا ترجمہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا پہلا گھر ہے جو برکت والا ہدایت والا ہے، جس میں علاوہ اور بہت سی نشانیوں کے مقام ابراہیم بھی ہے، اس میں آ جانے والا ابن سلام ہی میں آ جاتا ہے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے ابراہیم کو اسحاق دیا اور یعقوب کا عقیلہ بھی کیا، یعنی لڑکا اور پوتا، جیسے سورہ ہود کی آیت نمبر 71 میں فرمایا، فبشرناہ باسحاق ومن وراء اسحاق یعقوب۔ چونکہ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام کے سوال میں ایک لڑکے ہی کی طلب تھی، دعا کی تھی کہ رب ہب لی من الصالحین، کہ اے اللہ اپنے ہاں سے مجھے اپنے کوکار بچہ عطا کیجیے، اللہ تعالیٰ نے یہ دعا بھی قبول فرمائی اور لڑکے کے ہاں بھی لڑکا دیا جو سوال سے زائد تھا، اور سب کو نیکار بنایا، ان سب کو دنیا کا مقتدا اور پیشہ بنا دیا، بحکم الہی خلق الہی کو راہ الہی کی دعوت دیتے رہے، ان کی طرف ہم نے نیک کاموں کی وحی فرمائی۔ اس عام بات پر عطف ڈال کر پھر خاص باتیں یعنی نماز اور زکات کا بیان فرمایا اور ارشاد ہوا کہ وہ علاوہ ان نیک کاموں کے حکم کے خود بھی ان نیکیوں پر عامل تھے، جیسا کہ سورہ صافات کی آیت نمبر 100 میں ہے۔ پھر لوط علیہ السلام کا ذکر شروع ہوتا ہے، لوط بن ہاران بن آدم، آپ ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لائے تھے اور آپ کی تابعداری میں آپ ہی کے ساتھ ہجرت کی تھی، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ عنکبوت کی آیت نمبر 26 میں فرمایا، فَآمَنَ لَهُ لوط، یعنی ابراہیم علیہ السلام پر ایمان لائے لوط، اور فرمایا کہ میں اپنے رب کی طرف ہجرت کرنے والا ہوں، پس اللہ تعالیٰ نے انہیں حکمت و علم عطا فرمایا اور وحی نازل فرمائی اور نبیوں کے پاس زبرے میں داخل کیا اور صدوم نامی علاقے اور اس کے پاس کی بستیوں کی طرف آپ کو نبی بنا کر بھیجا۔ انہوں نے نہ مانا اور مخالفت پر کمر بستگی کر لی، جس کے باعث عذاب الہی میں گرفتار ہوئے اور فنا کر دیے گئے، جن کی بربادی کے واقعات اللہ تعالیٰ کی کتاب عزیز قرآن مجید میں کئی جگہ بیان ہوئے ہیں۔ یہاں فرمایا کہ ہم نے انہیں یعنی لوط علیہ السلام کی قوم کو بدترین کام کرنے والے فاسقوں کی بستی سے نجات دی، اور چونکہ وہ اعلیٰ نیک کار تھے یعنی لوط علیہ السلام، ہم نے انہیں اپنی رحمت میں داخل کر لیا۔ ونوحا اذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه واهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا انهم كانوا قوم سوء فاغرقناهم اجمعين۔ اور نوح علیہ السلام کے اس وقت کو یاد کیجیے جبکہ انہوں نے اس سے پہلے دعا کی، ہم نے ان کی دعا قبول فرمائی اور انہیں اور ان کے گھر والوں کو بڑی بے چینی سے نجات دی، اور جو لوگ ہماری آیتوں کو جھٹلا رہے تھے ان پر ہم نے نوح علیہ السلام کی مدد کی۔ یقیناً نوح علیہ السلام کی قوم والے برے لوگ تھے، پس ہم نے ان سب کو ڈبو دیا۔ سامعین ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ نوح علیہ السلام کی دعا۔ نوح علیہ السلام جو اللہ کے نبی اور رسول تھے، ان کو ان کی قوم نے ستایا، تکلیفیں دی، تو نوح علیہ السلام نے اللہ کو پکارا کہ باری تعالیٰ، میں عاجز آ گیا ہوں، آپ میری مدد فرمائیے، زمین پر ان کافروں میں سے کسی ایک کو بھی باقی نہ رکھیے، ورنہ یہ آپ کے بندوں کو بہکائیں گے اور ان کی اولادیں بھی ایسی ہی فاجر کافر ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی نوح علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور آپ کو اور مؤمنوں کو نجات دی، اور آپ کے اہل کو بھی سوائے ان کے جن کے نام برباد ہونے والوں میں آ گئے تھے، آپ پر ایمان لانے والوں کی بہت سی کم مقدار تھی۔ قوم کی سختی، ایزادہی اور تکلیف سے رب عالم نے اپنے نبی نوح علیہ السلام کو بچا لیا۔ 950 سال تک آپ ان میں رہے اور انہیں دین اسلام کی طرف بلاتے رہے، مگر سوائے چند لوگوں کے اور سب اپنے شرک و کفر سے نہ ہٹے، بلکہ آپ کو سخت ایزائیں دیں اور ایک دوسرے کو آپ کی ایزادہی پر بھڑکاتے رہے۔ ہم نے ان کی مدد فرمائی اور عزت آبرو کے ساتھ کفار کی ایزا رسانیوں سے چھٹکارا دیا اور ان برے لوگوں کو ٹھکانے لگا دیا،
اور نوح علیہ السلام کی دعا کے مطابق روئے زمین پر ایک بھی کافر نہ بچا، سب ڈبو دیے گئے۔ وداود وسليمان اذ يحكمان في الحرث اذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرين ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين۔ اور داؤد اور سلیمان علیہم السلام کی یاد کیجئے جبکہ وہ کھیت کے معاملے میں فیصلہ کر رہے تھے کہ کچھ لوگوں کی بکریاں اس میں چر چک گئی تھیں، ان کے فیصلے میں ہم موجود تھے، ہم نے اس کا صحیح فیصلہ سلیمان علیہ السلام یعنی داؤد کے بیٹے کو سمجھا دیا، ہاں ہر ایک کو ہم نے حکمت و علم دے رکھا تھا، اور داؤد کے تابع ہم نے پہاڑ کر دیے تھے جو تصدیق کرتے تھے اور پرند بھی، ہم کرنے والے ہی تھے، اور ہم نے انہیں تمہارے لیے لباس بنانے کی کاریگری سکھائی تاکہ لڑائی کے ضرر سے تمہارا بچاؤ ہو، کیا اب بھی تم شکر گزار بنو گے یا نہیں؟ ہم نے تیز و تند ہواؤں کو سلیمان کے تابع کر دیا جو ان کے فرمان کے مطابق اس زمین کی طرف چلتی تھی جہاں ہم نے برکت دے رکھی تھی، اور ہم ہر چیز سے باخبر اور دانا ہیں۔ اسی طرح سے بہت سے شیاطین بھی ہم نے اس کے تابع کیے تھے جو سلیمان کے فرمان سے غوطے لگاتے تھے، اور ان کے سوا بھی بہت سے کام کرتے تھے، ان کے نگہبان ہم ہی تھے۔ سامعین، اب عنایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کا ایک فیصلہ۔ تفسیر میں جدید خبری میں ہے کہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یہ کھیتی انگور کی تھی جس کے خوشے لٹک رہے تھے۔ نفشت کے معنی ہے رات کے وقت جانوروں کے چرنے کے، اور دن کے وقت چرنے کو عربی میں حمل کہتے ہیں۔ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اس باغ کو بکریوں نے بگاڑ دیا، داؤد علیہ السلام نے فیصلہ کیا کہ باغ کے نقصان کے بدلے یہ بکریاں باغ والے کو دے دی جائیں۔ سلیمان علیہ السلام نے یہ فیصلہ سن کر عرض کیا کہ اے نبی اللہ، اس کے سوا بھی فیصلے کی کوئی صورت ہے؟ داؤد علیہ السلام نے فرمایا وہ کیا؟ سلیمان علیہ السلام نے جواب دیا کہ بکریاں باغ والے کے حوالے کر دی جائیں، وہ ان سے فائدہ اٹھاتا رہے، اور باغ بکری والے کو دے دیا جائے، یہ اس میں انگور کی بیلوں کی خدمت کرے یہاں تک کہ بیلیں ٹھیک ٹھاک ہو جائیں، انگور لگیں اور پھر اسی حالت پر آ جائیں جس پر تھی، تو باغ والے کو یہ اس کا باغ سونپ دے اور باغ والا اسے اس کی بکریاں سونپ دے۔ یہی مطلب اس آیت کا ہے کہ ہم نے اس جھگڑے کا صحیح فیصلہ سلیمان علیہ السلام کو سمجھا دیا۔ یہ روایت مصدرک حاکم میں ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں داؤد علیہ السلام کا یہ فیصلہ سن کر بکریوں والے اپنا سامنا لے کر صرف کتوں کو اپنے ساتھ لیے ہوئے واپس جا رہے تھے۔ سلیمان علیہ السلام نے ان سے دریافت کیا کہ تمہارا فیصلہ کیا ہوا؟ انہوں نے خبر دی تو آپ نے فرمایا اگر میں اس جگہ ہوتا تو یہ فیصلہ نہ دیتا بلکہ کچھ اور فیصلہ کرتا۔ داؤد علیہ السلام کو جب یہ بات پہنچی تو آپ نے انہیں بلوایا اور پوچھا کہ بیٹے تم کیا فیصلہ کرتے؟ سلیمان علیہ السلام نے وہی اوپر والا فیصلہ سنایا۔ مسروق رحمہ اللہ فرماتے ہیں بکریوں نے خوشے اور پتے سب کھا لیے تھے، تو داؤد علیہ السلام کے فیصلے کے خلاف سلیمان علیہ السلام نے فیصلہ دیا کہ ان لوگوں کی بکریاں باغ والوں کو دے دی جائیں اور یہ باغ انہیں سونپا جائے، جب تک باغ اپنی اصلی حالت پر آئے تب تک بکریوں کے بچے اور ان کا دودھ اور ان کا کل نفع باغ والوں کا، پھر ہر ایک کو ان کی چیز سونپ دی جائے۔ قاضی شریف کے پاس بھی ایک ایسا ہی جھگڑا آیا تھا، تو آپ نے فیصلہ کیا کہ اگر دن کو بکریوں نے نقصان پہنچایا ہے تو کوئی معاوضہ نہیں، اگر رات کو نقصان پہنچایا ہے تو بکریوں والے ضامن ہیں۔ پھر آپ نے اسی آیت کی تلاوت فرمائی۔ مسلم احمد کی حدیث میں ہے کہ برا بن عازب رضی اللہ عنہ کی اونٹنی کسی باغ میں چلی گئی اور وہاں باغ کا بڑا نقصان کیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ فرمایا کہ باغ والوں پر دن کے وقت کی حفاظت ہے، اور جو نقصان جانوروں سے رات کو ہو اس کا جرمانہ جانوروں پر ہے۔ اس حدیث میں علتیں نکالی گئی ہیں، اور ہم نے کتاب الاحکام میں اللہ کے فضل سے اس کی پوری تفصیل بیان کر دی ہے۔
مروی ہے کہ ایاس ابن معاویہ رحمہ اللہ سے جب کہ قاضی بننے کی درخواست کی گئی تو وہ حسن رحمہ اللہ کے پاس آئے اور رو دیے۔ پوچھا گیا کہ اے ابو سعید، آپ کیوں روتے ہیں؟ فرمایا، مجھے روایت پہنچی ہے کہ اگر قاضی نے اجتہاد کیا پھر بھی غلطی کی وہ جہنمی ہے، اور جو خواہش نفس کی طرف جھک گیا وہ بھی جہنمی ہے۔ ہاں، جس نے اجتہاد کیا اور صحت پر پہنچ گیا وہ جنت میں پہنچا۔ حسن رحمہ اللہ یہ سن کر فرمانے لگے، سنو، اللہ تعالیٰ نے داؤد اور سلیمان علیہ السلام کی قضاء یعنی فیصلے کا ذکر فرمایا ہے۔ ظاہر ہے کہ انبیاء علیہ السلام حکم ہوتے ہیں، ان کے قول سے ان لوگوں کی باتیں رد ہو سکتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام کی تعریف تو بیان فرمائی ہے، لیکن داؤد علیہ السلام کی مذمت بیان نہیں فرمائی۔ پھر فرمانے لگے، سنو، تین باتوں کا عہد اللہ تعالیٰ نے قاضیوں سے لیا ہے۔ ایک تو یہ کہ وہ احکام شرع دنیاوی نفع کی وجہ سے بدل نہ دیں، دوسرے یہ کہ اپنے دلی ارادوں اور خواہشوں کے پیچھے نہ پڑ جائیں، تیسرے یہ کہ اللہ کے سوائے کسی سے نہ ڈریں۔ پھر آپ نے یہ آیت پڑھی، یعنی سورۃ صاد کی آیت نمبر 26، یا داؤد انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوى فیضلک عن سبیل اللہ، یعنی اے داؤد، ہم نے آپ کو زمین کا خلیفہ بنایا ہے، آپ لوگوں میں حق کے ساتھ فیصلے کرتے رہیے، خواہش کے پیچھے نہ پڑیے کہ راہ الہی سے بہک جائیں۔ اور سورہ مائدہ کی آیت نمبر 44 میں فرمایا، فلا تخشوا الناس واخشون، بس لوگوں سے نہ ڈرو، مجھی سے ڈرتے رہا کرو۔ اور سورہ مائدہ کی آیت نمبر 44 میں فرمایا، ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، کہ میری آیتوں کو معمولی نفع کی خاطر بیچ نہ دیا کرو۔ میں کہتا ہوں، انبیاء علیہ السلام کی معصومیت میں اور ان کی من جانب اللہ ہر وقت تائید ہوتے رہنے میں تو کسی کو اختلاف نہیں ہے۔ اور صحیح بخاری کی حدیث میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جب حاکم اجتہاد اور کوشش کرے پھر صحت تک بھی پہنچ جائے تو اسے دوہرا اجر ملتا ہے، اور جب پوری کوشش کے بعد بھی غلطی کر جائے تو اسے ایک اجر ملتا ہے۔ یہ حدیث صاف بتلا رہی ہے کہ ایاس رحمہ اللہ کو جو وہم تھا کہ باوجود پوری جدوجہد کے بھی خطا کر جائے تو وہ دوزخی ہے، یہ غلط ہے، واللہ اعلم۔ قرآن کریم کے بیان کردہ اس واقعے کے قریب ہی وہ قصہ ہے جو مسند احمد میں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، دو عورتیں تھیں جن کے ساتھ ان کے دو بچے بھی تھے، بھیڑیا آ کر ایک بچے کو اٹھا لے گیا۔ اب ہر ایک دوسری سے کہنے لگی کہ تیرا بچہ گیا اور جو ہے وہ میرا بچہ ہے۔ آخر یہ قصہ داؤد علیہ السلام کے سامنے پیش ہوا، آپ نے بڑی عورت کو ڈگری دے دی کہ یہ بچہ تیرا ہے۔ یہ یہاں سے نکلی، راستے میں سلیمان علیہ السلام تھے، آپ نے دونوں کو بلایا اور فرمایا، چھری لاؤ، میں اس لڑکے کے دو ٹکڑے کر کے آدھا آدھا ان دونوں کو دے دیتا ہوں۔ اس پر بڑی تو خاموش ہو گئی، لیکن چھوٹی نے ہائے ویلا شروع کر دی کہ اللہ آپ پر رحم کرے، آپ ایسا نہ کیجیے، یہ لڑکا اسی بڑی کا ہے، اسی کو دے دیجیے۔ سلیمان علیہ السلام اس معاملے کو سمجھ گئے اور لڑکا چھوٹی عورت کو دلا دیا۔ یہ حدیث بخاری و مسلم میں بھی ہے۔ امام نسائی نے اس پر باب باندھا ہے کہ حاکم کو جائز ہے کہ اپنا فیصلہ دل میں رکھ کر حقیقت کو معلوم کرنے کے لیے اس کے خلاف کچھ کہے۔ ایسا ہی ایک واقعہ ابن عساکر میں ہے کہ ایک خوبصورت عورت سے ایک رئیس نے ملنا چاہا، یعنی بدکاری کرنی چاہے، لیکن عورت نے نہ مانا۔ اسی طرح تین اور شخصوں نے بھی اس سے بدکاری کا ارادہ کیا، لیکن وہ باز رہی۔ اس پر وہ رؤساء سب کے سب کھڑ گئے اور آپس میں اتفاق کر کے داؤد علیہ السلام کی عدالت میں جا کر سب نے گواہی دی کہ وہ عورت اپنے کتے سے ایسا کام کراتی ہے۔ چاروں کے متفقہ بیان پر حکم ہو گیا کہ اسے رجم کیا جائے۔ اسی شام کو سلیمان علیہ السلام اپنے ہم عمر لڑکوں کے ساتھ بیٹھ کر آپ حاکم بنے، اور چار لڑکے ان لوگوں کی طرح آپ کے پاس اس مقدمے کو لائے اور ایک عورت کی نسبت یہی کہا۔ سلیمان علیہ السلام نے حکم دیا کہ ان چاروں کو الگ الگ کر دو، پھر ایک ایک کو اپنے پاس بلایا اور اس سے پوچھا کہ اس کتے کا رنگ کیسا تھا، اس نے کہا سیاہ۔ پھر دوسرے کو طلحہ بلایا، اس سے بھی یہی سوال کیا، اس نے کہا سرخ۔ تیسرے نے کہا خاکی، چوتھے نے کہا سفید۔ آپ نے اسی وقت فیصلہ دیا کہ عورت پر یہ نری تہمت ہے اور چاروں کو قتل کر دیا جائے۔ داؤد علیہ السلام کے پاس بھی یہ واقعہ بیان کیا گیا۔ آپ نے اسی وقت فی الفور ان چاروں امیروں کو بلایا اور اسی طرح الگ الگ ان سے اس کتے کے رنگ کی بابت سوال کیا۔ یہ گڑبڑا گئے، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، آپ کو ان کا جھوٹ معلوم ہو گیا اور حکم فرمایا کہ انہیں قتل کر دیا جائے۔
پھر بیان ہو رہا ہے کہ داؤد علیہ السلام کو وہ نورانی گلا عطا فرمایا گیا تھا اور آپ ایسی خوش آوازی اور خلوص کے ساتھ زبور پڑھتے تھے کہ پرند بھی اپنی پرواز چھوڑ کر تھم جاتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنے لگتے تھے، اسی طرح پہاڑ بھی۔ صحیح بخاری، نیز مسلم اور مسلم احمد میں ہے کہ رات کے وقت ابو موسیٰ الاشعری رضی اللہ عنہ تلاوت قرآن کریم کر رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی میٹھی رسیلی اور خلوص بھری آواز سن کر ٹھہر گئے اور دیر تک سنتے رہے، پھر فرمانے لگے کہ یہ تو آل داؤد کی آوازوں کی شیرین دیے گئے ہیں۔ تفسیر سے جریر طبری میں ہے کہ ابو عثمان النہدی رحمہ اللہ فرماتے ہیں، میں نے تو کسی بہتر سے بہتر باجے کی آواز میں بھی وہ مزہ نہیں پایا جو ابو موسیٰ رضی اللہ عنہ کی آواز میں تھا، پس اتنی خوش آوازی کو رسول اللہ نے داؤد علیہ السلام کی خوش آوازی کا ایک حصہ قرار دیا۔ اب سمجھ لیجئے کہ خود داؤد علیہ السلام کی آواز کیسی ہوگی۔ یہاں یہ بات ملحوظ رہے کہ قرآن کو اچھی اور سریلی آواز سے پڑھنے کا یہ ہرگز مطلب نہیں کہ اسے گلوکار گانے گانے والیوں کے سر اور تال کے انداز میں پڑھا جائے، یہ ایک بدعت ہے، بلکہ قرب قیامت کی ایک نشانی بھی ہے، جیسا کہ سلسلہ صحیحہ للالبانی حدیث نمبر 979 میں رضی اللہ عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ 6 خصلتوں کے ظاہر ہونے سے پہلے پہلے نیک اعمال کر لینے میں جلدی کرو، بے وقوفوں کی حکومت اور کثرت سے پولیس کا ہو جانا اور قطع رحمی اور رشوت کی خرید و فروخت اور انسانی خون کی ارزانی اور ایسے نوجوان جو قرآن کو بانسری کی طرح گنگنا کر پڑھیں گے، ان میں سے کسی آدمی کو محض اس لیے آگے بڑھایا جائے گا تاکہ وہ انہیں قرآن گا گا کر سنائے، نہ وہ ان میں کا دین میں سب سے بڑھ کر سمجھ بوجھ رکھنے والا ہوگا نہ ہی اس کا علم اسے ہوگا۔ اللہ ہماری ایسے لوگوں سے اور اس انداز سے قرآن مجید کو پڑھنے سے اپنی حفاظت میں رکھے۔ پھر اپنا ایک اور احسان اللہ تعالیٰ بتلاتے ہیں کہ داؤد علیہ السلام کو زرہ بنانی ہم نے سکھا دی تھی، آپ کے زمانے سے پہلے بغیر کنڈوں اور بغیر حلقوں کے زرہ بنتی تھی، کنڈوں دار اور حلقوں والی زرہ آپ نے ہی بنائی، جیسے اور آیت میں ہے کہ ہم نے داؤد علیہ السلام کے لیے لوہے کو نرم کر دیا کہ وہ بہترین زرہ تیار کریں اور ٹھیک انداز سے ان میں حلقے بنائے، یہ زرہ میدان جنگ میں کام آتی تھی، بس یہ نعمت وہ تھی جس پر لوگوں کو اللہ کی شکر گزاری کرنی چاہیے۔ سلیمان علیہ السلام کے تابع کی ہے، ہم نے زور آور ہوا کو سلیمان علیہ السلام کے تابع کر دیا تھا جو نے ان کے فرمان کے مطابق برکت والی زمین یعنی ملک شام میں پہنچا دیتی تھی، ہمیں ہر چیز کا علم ہے۔ سلیمان اپنے تخت پر ماں اپنے لاؤ لشکر اور سامان اسباب کے بیٹھ جاتے تھے، پھر جہاں جانا چاہتے ہوا آپ کو آپ کے فرمان کے مطابق گھڑی بھر میں وہاں پہنچا دیتی، تخت کے اوپر سے پرند پر کھول کر آپ پر سایہ ڈالتے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ صاد کی آیت نمبر 36 میں فرمایا، فَتَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ إِلَىٰ آخِرِ الْآیَةِ، یعنی ہم نے ہوا کو سلیمان کا تابع کر دیا کہ جہاں پہنچنا چاہتے ان کے حکم کے مطابق اسی طرف نرمی سے لے چلتی، صبح شام مہینے مہینے بھر کی راہ کو طے کر لیتی۔ سعید بن جبیر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ 6000 کرسی لگائی جاتی، آپ سے قریب مؤمن انسان بیٹھتے، ان کے پیچھے مؤمن جن ہوتے، پھر آپ کے حکم سے سب پر پرند سایہ کرتے، پھر حکم کرتے تو ہوا آپ کو لے چلتی۔ عبداللہ ابن عبید ابن عمر رحمہ اللہ فرماتے ہیں، سلیمان علیہ السلام ہوا کو حکم دیتے، وہ مثل بڑے تودے کے جمع ہو جاتی، گویا پہاڑ ہے، پھر اس کے سب سے بلند مکان پر فرش فروش کرنے کا حکم دیتے، پھر پردار گھوڑے پر سوار ہو کر اپنے فرش پر چڑھ جاتے، پھر ہوا کو حکم دیتے، وہ آپ کو بلندی پر لے جاتی، آپ اس وقت سر نیچا کر لیتے، دائیں بائیں بالکل نہ دیکھتے، اس میں آپ کی تواضع اور اللہ کی شکر گزاری مقصود ہوتی تھی، کیونکہ آپ کو اپنی فروتنی کا علم تھا، پھر جہاں آپ حکم دیتے وہیں ہوا آپ کو اتار دیتی۔ اسی طرح سرکش جنات بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کے قبضے میں کر دیے تھے، جو سمندروں میں غوطے لگا کر موتی اور جواہر وغیرہ نکال لایا کرتے تھے، اور بھی بہت سے کام کاج کرتے تھے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ صاد کی آیت نمبر 37 میں فرمایا، وَالشَّيَاطِينَ كُلَّ بَنَّاءٍ وَغَوَّاصٍ الْآیَةِ، ہم نے سرکش جنوں کو
سلیمان علیہ السلام کا ماتحت کر دیا تھا، جو معمار تھے، جو غوطہ خور، اور ان کے علاوہ اور شیاطین بھی ان کے ماتحت تھے، جو زنجیروں میں بندے رہتے تھے، اور ہم ہی سلیمان کے محافظ و نگہبان تھے، کوئی شیطان انہیں برائی نہ پہنچا سکتا تھا، بلکہ سب کے سب ان کے ماتحت فرما بردار اور تابع تھے، کوئی ان کے قریب بھی نہ پھٹک سکتا تھا۔ آپ کی حکمرانی ان پر چلتی تھی، جسے چاہتے قید کر دیتے، جسے چاہتے آزاد کر دیتے۔ اسی کو فرمایا، اور جنات تھے جو جکڑے رہا کرتے تھے۔ وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ فَكَشَفْنَا مَا بِهِ مِنْ ضُرٍّ وَآتَيْنَاهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنْ عِنْدِنَا وَذِكْرَى لِلْعَابِدِينَ۔ اور ایوب علیہ السلام کی اس حالت کو یاد کیجئے جبکہ انہوں نے اپنے پروردگار کو پکارا کہ مجھے یہ بیماری لگ گئی ہے، اور آپ اے اللہ تمام رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والے ہیں، تو ہم نے ان کی سن لی اور جو دکھ انہیں تھا اسے دور کر دیا، اور ان کے اہل و عیال عطا فرمائے، بلکہ ان کے ساتھ ویسے ہی اور اپنی خاص مہربانی سے، تاکہ سچے بندوں کے لیے سبب نصیحت ہو۔ سامعین، ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ ایوب علیہ السلام کی بیماری، صبر اور دعائے صحت۔ ایوب علیہ السلام کی تکلیفوں کا بیان ہو رہا ہے، جو مالی، جسمانی اور اولادی تھیں۔ ان کے بہت سے قسم قسم کے جانور تھے، کھیتیاں، باغات وغیرہ تھے، اولادیں، بیویاں، لونڈی، غلام، جائیداد اور مال متاع، سبھی کچھ اللہ کا دیا ہوا موجود تھا۔ اب جو رب کی طرف سے آزمائش آئی تو ایک سرے سے سب کچھ فنا ہوتا گیا، یہاں تک کہ جسم میں بھی جزام پھوٹ پڑا اور زبان کے سوا سارے جسم کا کوئی حصہ اس مرض سے محفوظ نہ رہا، یہاں تک کہ آس پاس والے گھن محسوس کرنے لگے۔ شہر کے ایک اوجڑ کونے میں آپ کو سکونت اختیار کرنی پڑی، سوائے آپ کی ایک بیوی صاحبہ کے اور کوئی آپ کے پاس نہ رہا۔ اس مصیبت کے وقت سب نے کنارہ کر لیا، یہی ایک تھی جو ان کی خدمت کرتی تھی، ساتھ ہی محنت مزدوری کر کے پیٹ پالنے کو دلایا کرتی تھی۔ سنن ترمذی میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے زیادہ سخت امتحان نبیوں کا ہوتا ہے، پھر صالح لوگوں کا، پھر ان سے نیچے کے درجے والوں کا، پھر ان سے کم درجے والوں کا۔ سنن ترمذی وغیرہ ہی کی ایک اور روایت میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ ہر شخص کا امتحان اس کے دین کے انداز سے ہوتا ہے، اگر وہ اپنے دین میں مضبوط ہے تو امتحان بھی سخت تر ہوتا ہے۔ ایوب علیہ السلام بڑے ہی صابر تھے، یہاں تک کہ صبر ایوب زبان جد عوام ہے۔ یزید بن میسرہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، جب ایوب علیہ السلام کی آزمائش شروع ہوئی، اہل و عیال مر گئے، مال فنا ہو گیا، کوئی چیز ہاتھ تلے باقی نہ رہی، ایوب علیہ السلام اللہ کے ذکر میں اور بڑھ گئے، کہنے لگے، اے تمام پالنے والوں کے پالنے والے اللہ، آپ نے مجھ پر بڑے بڑے احسان کیے، مال دیا، اولادیں دی، اس وقت میرا دل بہت مشغول تھا، اب آپ نے سب کچھ لے کر میرے دل کو ان فکروں سے پاک کر دیا، اب میرے دل میں اور آپ میں کوئی حائل نہ رہا، اگر میرا دشمن ابلیس آپ کی اس مہربانی کو جان لیتا تو وہ میرا بہت حسد کرتا۔ ابلیس لعین اس قول سے اور اس وقت کی اس حمد سے جل بھن کر رہ گیا۔ آپ کی دعاؤں میں یہ بھی دعا تھی کہ اے اللہ، آپ نے جب مجھے تونگر اور اولاد اور اہل و عیال والا بنا رکھا تھا، آپ خوب جانتے ہیں کہ اس وقت میں نے نہ کبھی غرور و تکبر کیا، نہ کبھی کسی پر ظلم و ستم کیا، میرے پروردگار آپ پر روشن ہے کہ میرا نرم و گرم بستر تیار ہوتا اور میں راتوں کو آپ کی عبادتوں میں گزارتا اور اپنے نفس کو اس طرح ڈانٹ دیتا کہ اے میرے نفس، تو اس لیے پیدا نہیں کیا گیا، اے میرے مولا، آپ کی رضامندی کی طلب میں میں اپنی راحت و آرام کو ترک کر دیا کرتا تھا۔ اس آیت کی تفسیر میں ابن جریر اور ابن ابی حاتم رحمہ اللہ نے ایک بہت لمبا قصہ ہے، جسے بہت سے پچھلے مفسرین نے بھی ذکر کیا ہے، لیکن اس میں غرابت ہے اور اس کے طول کی وجہ سے ہم نے اسے چھوڑ دیا ہے۔ غرض یہ کہ اللہ کے نبی ایوب علیہ السلام مدتوں تک بلاؤں میں مبتلا رہے۔ حسن اور قتادہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، 7 سال اور کئی ماہ آپ مبتلا رہے، بنی اسرائیل کے کوڑے پھینکنے کی جگہ آپ کو ڈال رکھا تھا، بدن میں کیڑے پڑ گئے تھے، پھر اللہ نے آپ پر رحم و کرم کیا، تمام بناؤ سے نجات دی، اجر دیا اور تعریفیں کی،
وہ حضرت منبہ کا بیان ہے کہ پورے 3 سال آپ اس تکلیف میں رہے، سارا گوشت جھڑ گیا تھا، صرف ہڈیاں اور چمڑا رہ گیا تھا، آپ راکھ میں پڑے رہتے تھے، صرف ایک آپ کی بیوی صاحبہ تھی جو آپ کے پاس تھی۔ جب زیادہ زمانہ گزر گیا تو ایک روز عرض کرنے لگی کہ اے نبی اللہ، آپ اللہ سے دعا کیوں نہیں کرتے کہ وہ اس مصیبت کو ہم پر سے ٹال دے؟ آپ فرمانے لگے، بیوی سنو، 70 برس تک اللہ تعالیٰ نے مجھے صحت و عافیت میں رکھا، تو اگر 70 برس تک میں اس حالت میں رہوں اور صبر کروں تو یہ بھی بہت کم ہے۔ اس پر بیوی صاحبہ کانپ اٹھی، اب آپ شہر میں جاتی، تیرا میرا کام کاج کرتی اور جو ملتا وہ لے آتی اور آپ کو کھلاتی پلاتی۔ آپ کے 2 دوست اور دلی خیر خواہ دوست تھے، انہیں فلسطین میں جا کر شیطان نے خبر دی کہ تمہارا دوست ایوب سخت مصیبت میں مبتلا ہے، تم جاؤ ان کی خبر گیری کرو اور اپنے ہاتھ کی کچھ شراب اپنے ساتھ لے جاؤ، وہ پلا دینا، اس سے انہیں شفا ہو جائے گی۔ چنانچہ دونوں آئے، ایوب علیہ السلام کی حالت دیکھتے ہی ان کے آنسو نکل آئے، بل بلا کر رونے لگے۔ ایوب علیہ السلام نے ان دونوں سے پوچھا، تم کون ہو؟ انہوں نے یاد دلایا تو آپ خوش ہوئے، انہیں مرحبا کہا۔ وہ کہنے لگے، اے جناب، آپ شاید کچھ چھپاتے ہوں گے اور ظاہر اس کے خلاف کرتے ہوں گے۔ آپ نے اپنی نگاہیں آسمان کی طرف اٹھا کر فرمایا، اللہ خوب جانتے ہیں کہ میں کیا چھپاتا تھا اور کیا ظاہر کرتا تھا، میرے رب نے مجھے اس میں مبتلا کیا ہے تاکہ وہ دیکھے کہ میں صبر کرتا ہوں یا بے صبری۔ وہ کہنے لگے، اچھا، ہم آپ کے واسطے دوا لائے ہیں، آپ اسے پی لیجیے، شفا ہو جائے گی، شراب ہے، ہم اپنے ہاتھ سے لائے ہیں۔ یہ سنتے ہی آپ سب غضبناک ہوئے اور فرمانے لگے، تمہیں شیطان خلیف لایا ہے، تم سے کلام کرنا، تمہارا کھانا پینا مجھ پر حرام ہے۔ یہ دونوں آپ کے پاس سے چلے گئے۔ ایک مرتبہ کا ذکر ہے کہ آپ کی بیوی صاحبہ نے ایک گھر والوں کی روٹیاں پکائی، ان کا ایک بچہ سویا ہوا تھا تو انہوں نے اس بچے کے حصے کی ٹکیاں انہیں دے دی، یہ لے کر ایوب علیہ السلام کے پاس آئی۔ آپ نے کہا، یہ آج کہاں سے لائیں؟ انہوں نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ آپ نے فرمایا، ابھی ابھی واپس جاؤ، ممکن ہے بچہ جاگ گیا ہو اور اسے ٹکیے کی ضد کرتا ہو اور رو رو کر سارے گھر کو پریشان کرتا ہو۔ آپ روٹی واپس لے کر چلیں، ان کی دیوڑی میں ایک بکری بندی ہوئی تھی، اس زور سے آپ کو ٹکر ماری، آپ کی زبان سے نکل گیا، دیکھو ایوب ایسے غلط خیال والے ہیں۔ پھر اوپر گئی تو دیکھا واقعی بچہ جاگا ہوا ہے اور ٹکیا کے لیے مچل رہا ہے اور گھر بھر کا ناک میں دم کر رکھا ہے۔ یہ دیکھ کر بے ساختہ زبان سے نکلا، اللہ ایوب پر رحم کرے، اچھے موقع پر پہنچی، ٹکیا دے دی اور واپس لوٹی۔ راستے میں شیطان بصورت طبیب ملا اور کہنے لگا کہ تمہارے قابل ایوب سخت تکلیف میں ہیں، مرض پر مدتی گزر گئیں، تم انہیں سمجھاؤ فلاں قبیلے کے بت کے نام پر ایک مکھی مار دیں، شفا ہو جائے گی، پھر توبہ کر لیں۔ جواب ان کے پاس پہنچی تو ان سے یہ کہا، ایوب علیہ السلام نے فرمایا، شیطان خبیث کا جادو تجھ پر چل گیا، میں اگر تندرست ہو گیا تو تجھے 100 کوڑے لگاؤں گا۔ ایک دن آپ حسب معمول تلاش معاش میں نکلی، گھر گھر پھر آئی لیکن کہیں کام نہ لگا، مایوس ہو گئی۔ شام کو پلٹنے کے وقت ایوب علیہ السلام کی بھوک کا خیال آیا تو آپ نے اپنے بالوں کی ایک لٹ کاٹ کر ایک امیر لڑکی کے ہاتھ فروخت کر دی، اس نے آپ کو بہت کچھ کھانے پینے کا اسباب دیا جسے لے کر آپ آئیں۔ ایوب علیہ السلام نے پوچھا، یہ آج اتنا سارا اور اتنا اچھا کھانا کیسے مل گیا؟ فرمایا، ایک امیر گھر کا کام کر دیا تھا، آپ نے کھا لیا۔ دوسرے روز بھی اتفاق سے ایسا ہی ہوا اور آپ نے اپنے بالوں کی دوسری لٹ کاٹ کر فروخت کر دی اور کھانا لے آئی۔ آج بھی یہی کھانا دیکھ کر آپ نے فرمایا، واللہ میں ہرگز نہ کھاؤں گا جب تک تو مجھے یہ نہ بتلا دے کہ یہ کیسے لائی۔ اب ایوب علیہ السلام کی بیوی نے اپنی 2 پٹیاں سر سے اتار دی، دیکھا کہ سر کے بال سب کٹ چکے ہیں، اس وقت گھبراہٹ اور بے چینی ہوئی اور اللہ سے دعا کی کہ مجھے ضرر پہنچا ہے اور آپ اے اللہ سب سے زیادہ رحیم ہے۔ نوح بکالی کہتے ہیں کہ جو شیطان ایوب علیہ السلام کے پیچھے پڑا تھا اس کا نام مبصور تھا۔ ایوب علیہ السلام کی بیوی صاحبہ عموماً آپ سے عرض کیا کرتی تھی کہ اللہ سے دعا کریں، لیکن آپ نہ کرتے تھے، یہاں تک کہ ایک دن بنو اسرائیل کے کچھ لوگ آپ کے پاس سے نکلے اور آپ کو دیکھ کر کہنے لگے، اس سب کو یہ تکلیف ضرور کسی نہ کسی گناہ کی وجہ سے ہے۔ اس وقت بے ساختہ آپ کے زبان سے یہ دعا نکل گئی۔ عبداللہ بن عبید بن عمر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ ایوب علیہ السلام کے 2 بھائی تھے، ایک دن وہ ملنے کے لیے آئے
لیکن جسم کی بدبو کی وجہ سے قریب نہ آ سکے، دور ہی سے کھڑے ہو کر ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ اگر اس شخص یعنی ایوب میں بھلائی ہوتی تو اللہ تعالیٰ انہیں اس مصیبت میں نہ ڈالتے۔ اس بات نے ایوب علیہ السلام کو وہ صدمہ پہنچایا جو آج تک آپ کو کسی چیز سے نہ ہوا تھا۔ اس وقت کہنے لگے، اے اللہ، کوئی رات مجھ پر ایسی نہیں گزری کہ کوئی بھوکا شخص میرے علم میں ہو اور میں نے پیٹ بھر لیا ہو۔ پروردگار، اگر میں اپنی اس بات میں آپ کے نزدیک سچا ہوں تو میری تصدیق فرمائیے۔ اسی وقت آسمان سے آپ کی تصدیق کی گئی اور وہ دونوں سن رہے تھے۔ پھر فرمایا، پروردگار، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ میرے پاس ایک سے زائد کپڑے ہوں اور میں نے کسی ننگے کو نہ دیے ہوں۔ اگر میں اس میں سچا ہوں تو آپ میری تصدیق آسمان سے کیجیے۔ اس پر بھی آپ کی تصدیق ان کے سنتے ہوئے کی گئی۔ پھر یہ دعا کرتے ہوئے سجدے میں گر پڑے کہ اے اللہ، میں تو اب سجدے سے سر نہ اٹھاؤں گا جب تک کہ آپ مجھ سے ان تمام مصیبتوں کو دور نہ کر دیں جو مجھ پر نازل ہوئی۔ چنانچہ یہ دعا مقبول ہوئی اور آپ سر اٹھائیں اس سے پہلے وہ تمام تکلیفیں اور بیماریاں آپ سے دور ہو گئیں جو آپ پر اتری تھیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اسی وقت اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے جنتی حلہ نازل فرما دیا جسے پہن کر آپ اکسو ہو کر بیٹھ گئے۔ جب آپ کی بیوی آئی اور آپ کو نہ پہچان سکی تو آپ سے پوچھنے لگی کہ اے اللہ کے بندے، یہاں ایک بیمار و بے کس و بے بس تھے، تمہیں معلوم ہے کہ وہ کیا ہوئے؟ کہیں انہیں بھیڑیے نہ کھا گئے ہوں یا کتے نہ لے گئے ہوں؟ تب آپ نے فرمایا، نہیں نہیں، وہ بیمار ایوب میں ہی ہوں۔ بیوی صاحبہ کہنے لگی، اے شخص، تو دکھیا عورت سے ہنسی کر رہا ہے اور مجھے بے وقوف بنا رہا ہے۔ ایوب علیہ السلام نے فرمایا، نہیں نہیں، مجھے اللہ نے شفا دے دی اور یہ رنگ و روپ بھی۔ آپ کا مال آپ کو واپس دیا گیا، آپ کی اولاد وہی آپ کو واپس ملی اور ان کے ساتھ ہی ویسی ہی اور بھی۔ وحی میں یہ خوشخبری بھی آپ کو سنا دی گئی تھی اور فرمایا گیا کہ قربانی کرو اور استغفار کرو، تمہارے گھر والوں نے تمہارے بارے میں میری ماں فرمانی کر لی تھی۔ مسدرک حاکم کی روایت میں ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کو عافیت عطا فرمائی، آسمان سے سونے کی ٹڈیاں ان پر برسانی جنہیں لے کر آپ نے اپنے کپڑے میں جمع کرنی شروع کر دی، تو آواز دی گئی کہ اے ایوب، کیا تم اب تک آسودہ نہیں ہوئے؟ آپ نے جواب دیا کہ میرے پروردگار، آپ کی رحمت سے آسودہ کون ہو سکتا ہے؟ پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم نے ایوب کو ان کے اہل عطا فرمائے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، وہی لوگ واپس کیے گئے، یعنی جنہیں اللہ تعالیٰ نے مار دیا تھا پھر انہیں ہی لوٹا دیا۔ آپ کی بیوی کا نام رحمت تھا۔ یہ قول اگر آیت سے سمجھا گیا ہے تو یہ بھی دور دراز کا امر ہے، اور اگر اہلِ کتاب سے لیا گیا تو وہ تصدیق تکذیب کے قابل چیز نہیں۔ ابن عساکر نے ان کا نام اپنی تاریخ میں لیا بتلایا ہے۔ یہ نیسا ابن یوسف ابن یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم کی بیٹی ہیں۔ ایک قول یہ بھی ہے کہ لیا یعقوب علیہ السلام کی بیٹی ایوب علیہ السلام کی بیوی ہیں جو تنیا کی زمین میں آپ کے ساتھ تھیں۔ مروی ہے کہ آپ سے فرمایا گیا کہ تمہارے اہل سب جنت میں ہیں، آپ کہیے تو میں ان سب کو یہاں دنیا میں لا دوں، اور کہیں تو وہیں رہنے دوں اور دنیا میں ان کا عوض دوں۔ آپ نے دوسری بات پسند فرمائی، بس آخرت کا اجر اور دنیا کا بدلہ دونوں آپ کو ملا۔ یہ سب کچھ ہماری رحمت کا ظہور تھا اور ہمارے سچے عابدوں کے لیے نصیحت و عبرت تھی۔ آپ اہل بلا کے پیشوا تھے، یہ تمام اس لیے ہوئی کہ مصیبتوں میں پھنسے ہوئے لوگ اپنے لیے آپ کی ذات میں عبرت دیکھیں، بے صبری سے ناشکری نہ کرنے لگیں اور لوگ انہیں اللہ کے برے بندے نہ سمجھیں۔ ایوب علیہ السلام صبر کا پہاڑ ثابت قدمی کا نمونہ تھے۔ اللہ کے مقدرات پر، اس کے امتحان پر انسان کو صبر و سہارا کرنی چاہیے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ اپنی پوشیدہ پوشیدہ حکمتوں کا ظہور اپنی قدرت سے وقتاً فوقتاً فرماتے رہتے ہیں۔ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِدْرِيسَ وَذَا الْكِفْلِ كُلٌّ مِّنَ الصَّابِرِينَ وَأَدْخَلْنَاهُمْ فِي رَحْمَتِنَا إِنَّهُمْ مِّنَ الصَّالِحِينَ۔ اور اسماعیل اور ادریس اور ذا الکفل، یہ سب صابر لوگ تھے، ہم نے انہیں اپنی رحمت میں داخل کر لیا، یہ لوگ سب نیک تھے۔ سامعین، بناتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ اسماعیل، ادریس اور ذو الکفل علیہم السلام کا تذکرہ۔ اسماعیل ابراہیم علیہ السلام کے فرزند تھے، سورہ مریم میں ان کا واقعہ بیان ہو چکا ہے۔ ادریس علیہ السلام کا بھی ذکر گزر چکا ہے۔ ذو الکفل بظاہر تو نبی ہی معلوم ہوتے ہیں، کیونکہ نبیوں کے ذکر میں ان کا نام آیا ہے، اور لوگ کہتے ہیں یہ نبی نہ تھے بلکہ ایک صالح شخص تھے،
اپنے زمانے کے بادشاہ تھے، بڑے ہی عادل اور بامربت۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ اس میں توقف کرتے ہیں، واللہ اعلم۔ مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، ذوالکفل ایک نیک بزرگ تھے جنہوں نے اپنے زمانے کے نبی سے عہد و پیمان کیے اور ان پر قائم رہے، قوم میں عدل و انصاف کیا کرتے تھے۔ مرضی ہے کہ یسع علیہ السلام بہت بوڑھے ہو گئے تو ارادہ کیا کہ میں اپنی زندگی میں ہی اپنا خلیفہ مقرر کر دوں اور دیکھ لوں کہ وہ کیسے عمل کرتا ہے۔ لوگوں کو جمع کیا اور کہا کہ تین باتیں جو شخص منظور کرے میں اسے خلافت سونپتا ہوں، دن بھر روزے سے رہے، رات بھر قیام کرے اور کبھی بھی غصے نہ ہو۔ کوئی اور تو کھڑا نہ ہوا، ایک شخص جسے لوگ بہت ہلکے درجے کا سمجھتے تھے کھڑا ہوا اور کہنے لگا میں اس شرط کو پورا کر دوں گا۔ آپ سے پوچھا، یعنی تو دنوں کو روزے سے رہے گا اور راتوں کو تہجد پڑھتا رہے گا اور کسی پر غصہ نہ کرے گا؟ اس نے کہا ہاں۔ یسع علیہ السلام نے فرمایا، اچھا اب کل صحیح۔ دوسرے روز بھی آپ نے اسی طرح مجلس عام میں سوال کیا لیکن اس شخص کے سوا کوئی اور کھڑا نہ ہوا، چنانچہ انہی کو خلیفہ بنا دیا گیا۔ اب شیطان نے چھوٹے چھوٹے شیاطین کو اس بزرگ کے بہکانے کے لیے بھیجنا شروع کیا مگر کسی کی کچھ نہ چلی۔ ابلیس خود چلا، دوپہر کو قیلولے کے لیے آپ لیٹے ہوئے تھے جو خبیث نے کنڈیاں پیٹنی شروع کر دی۔ آپ نے دریافت فرمایا کہ تو کون ہے؟ اس نے کہنا شروع کیا کہ میں ایک مظلوم ہوں، فریادی ہوں، میری قوم مجھے ستا رہی ہے، میرے ساتھ اس نے یہ کیا یہ کیا۔ اس نے جو لمبا قصہ سنانا شروع کیا تو کسی طرح ختم بھی نہیں کرتا۔ نیند کا سارا وقت اسی میں چلا گیا اور ذوالکفل دن رات میں بس صرف اسی وقت ذرا سی دیر کے لیے سوتے تھے۔ آپ نے فرمایا، اچھا شام کو آنا، میں تمہارا انصاف کروں گا۔ اب شام کو آپ جب فیصلے کرنے لگے، ہر طرف اسے دیکھتے ہیں لیکن اس کا کہیں پتہ نہیں، یہاں تک کہ خود جا کر ادھر ادھر بھی تلاش کیا مگر اسے نہ پایا۔ دوسری صبح کو بھی وہ نہ آیا۔ پھر جہاں آپ دوپہر کو دو گھڑی آرام کرنے کے ارادے سے لیتے تو یہ خبیث آ گیا اور دروازہ ٹھوکنے لگا۔ آپ نے کھلوا دیا اور فرمانے لگے، میں نے تو تم سے شام کو آنے کو کہا تھا، میں منتظر رہا لیکن تم نہ آئے۔ وہ کہنے لگا، کیا بتلاؤں، جب میں نے آپ کی طرف آنے کا ارادہ کیا تو وہ کہنے لگے، تم نہ جاؤ، ہم تمہارا حق ادا کرتے ہیں۔ میں رک گیا۔ پھر انہوں نے اب انکار کر دیا اور اب بھی کچھ لمبے چوڑے واقعات بیان کرنے شروع کر دیے اور آپ کی نیند بھی کھوئی۔ اب شام کو پھر انتظار کیا لیکن ابلیس نہ اسے آنا تھا نہ آیا۔ تیسرے دن آپ نے آدمی مقرر کیا کہ دیکھو کوئی دروازے پر نہ آنے پائے، ماری نیند کے میری حالت غیر ہو رہی ہے۔ آپ ابھی لیٹے ہی تھے جو وہ مردود پھر آ گیا، چوکیدار نے اسے روکا، یہ ایک تاک سے اندر گھس گیا اور اندر سے دروازہ کھٹکھٹانا شروع کیا۔ آپ نے اٹھ کر پہرے دار سے کہا کہ دیکھو میں نے تمہیں ہدایت کر دی تھی، پھر بھی دروازے پر کسی کو آنے دیا۔ اس نے کہا، میری طرف سے کوئی نہیں آیا۔ اب غور سے آپ نے دیکھا تو دروازے کو بند پایا اور اس شخص کو اندر موجود پایا۔ آپ پہچان گئے کہ یہ شیطان ہے۔ اس وقت شیطان نے کہا، اے اللہ کے ولی ذوالکفل، میں تجھ سے ہارا، نہ تو تُو نے رات کا قیام ترک کیا، نہ تو اس نوکر پر ایسے موقع پر غصے ہوا، بس اللہ نے ان کا نام ذوالکفل رکھا اس لیے کہ جن باتوں کی انہوں نے کفالت لی تھی انہیں پورا کر دکھایا۔ یہ روایت ابن ابی حاتم کی ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے بھی کچھ تفصیل کے ساتھ یہ قصہ مروی ہے۔ اس میں ہے کہ بنو اسرائیل کے قاضی نے بوقت مرگ یعنی موت کے وقت کہا تھا کہ میرے بعد میرا عہدہ کون سنبھالتا ہے؟ اس نے کہا، میں چنانچہ ان کا نام ذوالکفل ہوا۔ اس میں ہے کہ شیطان جب ان کے آرام کے وقت آیا، پہرے والوں نے روکا، اس نے اس قدر غل مچایا کہ آپ جا گئے، دوسرے دن بھی یہی کیا، تیسرے دن بھی یہی کیا۔ اب آپ اس کے ساتھ چلنے کے لیے آمادہ ہوئے کہ میں تیرے ساتھ چل کر تیرا حق دلواتا ہوں، لیکن راستے میں سے وہ اپنا ہاتھ چھڑا کر بھاگ کھڑا ہوا۔ اشعری نے منبر پر فرمایا کہ ذوالکفل نبی نہ تھا، بنو اسرائیل کا ایک صالح شخص تھا جو ہر روز 100 نمازیں پڑھتا تھا، اس کے بعد انہوں نے اس کی اسی عبادتوں کا ذمہ اٹھایا، اس لیے انہیں ذوالکفل کہا گیا۔ مسند امام احمد بن حنبل میں ہے، اس میں کفل کا ایک واقعہ بیان ہے، ذوالکفل نہیں کہا گیا، بہت ممکن ہے یہ کوئی اور صاحب ہوں۔ واقعہ اس حدیث میں یہ ہے کہ کفل نامی ایک شخص تھا جو کسی گناہ سے بچانا تھا۔ ایک مرتبہ اس نے ایک عورت کو 60 دینار دے کر بدکاری کے لیے آمادہ کیا۔ جب اپنا ارادہ پورا کرنے کے لیے تیار ہوا تو وہ عورت رونے اور کانپنے لگی۔
اس نے کہا میں نے تجھ پر کوئی زبردستی تو کی نہیں، پھر رونے اور کانپنے کی کیا وجہ ہے؟ اس نے کہا میں نے ایسی کوئی نافرمانی آج تک اللہ کی نہیں کی، اس وقت میری محتاجی نے مجھے یہ روزے بد دکھایا۔ کفل نے کہا تو ایک گناہ پر اس قدر تردد میں ہے حالانکہ اس سے پہلے تو نے کبھی ایسا نہیں کیا۔ اسی وقت اسے چھوڑ کر اس سے الگ ہو گیا اور کہنے لگا جا یہ دینار میں نے تجھے بخشے، قسم اللہ کی آج سے میں کسی قسم کی اللہ کی نافرمانی نہ کروں گا۔ شان ربانی اسی رات سے انتقال ہوتا ہے۔ صبح لوگ دیکھتے ہیں کہ اس کے دروازے پر قدرتی حروف سے لکھا ہوا تھا کہ اللہ نے کفل کو بخش دیا۔ وَذَنُّونِ اِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَن لَّن نَّقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنتُ مِنَ الظَّالِمِينَ فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَٰلِكَ نُنجِي الْمُؤْمِنِينَ۔ اور مچھلی والے یونس علیہ السلام کو یاد کیجیے جبکہ وہ غصے سے چل دیے اور خیال کیا کہ ہم انہیں تنگ نہ پکڑیں گے، پھر تو اندھیریوں کے اندر سے پکار اٹھے کہ اے اللہ آپ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، آپ پاک ہیں، بے شک میں ظالموں میں ہو گیا۔ تو ہم نے ان کی پکار سن لی اور انہیں غم سے نجات دے دی، ہم ایمان والوں کو اسی طرح بچا لیا کرتے ہیں۔ سامعین ان آیاتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ یونس علیہ السلام کا ذکر، یہ واقعہ یہاں بھی مذکور ہے اور سورہ صافات میں بھی ہے اور سورہ نون میں بھی ہے۔ یہ پیغمبر یونس ابن متی علیہ السلام تھے، انہیں موصل کے علاقے کی بستی نینوا کی طرف نبی بنا کر اللہ تعالیٰ نے بھیجا تھا۔ آپ نے اللہ کی راہ کی دعوت دی لیکن قوم ایمان نہ لائی، آپ وہاں سے ناراض ہو کر چل دیے اور ان لوگوں سے کہنے لگے کہ تین دن میں تم پر اللہ کا عذاب آ جائے گا۔ جب انہیں اس بات کی تحقیق ہو گئی اور انہوں نے جان لیا کہ انبیاء علیہ السلام جھوٹے نہیں ہوتے تو یہ سب کے سب چھوٹے بڑے ماں اپنے جانوروں اور مویشیوں کے جنگل میں نکل کھڑے ہوئے، بچوں کو ماؤں سے جدا کر دیا اور بلک بلک کر نہایت گریا وزاری سے اللہ تعالیٰ کے حضور میں فریاد شروع کر دی۔ ادھر ان کی بین و بقا، ادھر جانوروں کی بھیانک صدا، غرض اللہ کی رحمت متوجہ ہو گئی، عذاب اٹھا لیا گیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 98 میں فرمایا فلولا کانت الآیۃ، یعنی عذابوں کی تحقیق کے بعد کے ایمان نے کسی کو نفع نہیں دیا بجز قوم یونس کے، کہ ان کے ایمان کی وجہ سے ہم نے ان پر سے عذاب ہٹا لیے اور دنیا کی رسوائی سے انہیں بچا لیا اور موت تک کی مہلت دے دی۔ یونس علیہ السلام یہاں سے چل کر ایک کشتی میں سوار ہوئے، آگے جا کر طوفان کے آثار نمودار ہوئے، قریب تھا کہ کشتی ڈوب جائے۔ مشورہ یہ ہوا کہ کسی آدمی کو دریا میں ڈال دینا چاہیے کہ وزن کم ہو جائے۔ قرآن یونس علیہ السلام کے نام کا نکلا لیکن کسی نے آپ کو دریا میں ڈالنا پسند نہ کیا۔ دوبارہ قرآن اندازی ہوئی، آپ ہی کا نام نکلا۔ تیسری مرتبہ پھر قرآن ڈالا، اب کی مرتبہ بھی آپ ہی کا نام نکلا۔ چنانچہ خود قرآن نے سورہ صافات کی آیت نمبر 140 میں ہے فساہم فکان من المدحضین، اب کے یونس علیہ السلام خود کھڑے ہو گئے، کپڑے اتار کر دریا میں کود پڑے۔ بحر اخضر سے اللہ تعالیٰ کے حکم پر ایک مچھلی پانی کاٹتی ہوئی آئی اور آپ کو لقمہ کر گئی، لیکن اللہ تعالیٰ کے حکم سے نہ آپ کی ہڈی توڑی نہ جسم کو کچھ نقصان پہنچایا، آپ اس کے لیے غذا نہ تھے بلکہ اس کا پیٹ آپ کے لیے خیز خانہ تھا، اسی وجہ سے آپ کی نسبت مچھلی کی طرف کی گئی۔ عربی میں مچھلی کو نون کہتے ہیں۔ آپ کا غضب و غصہ آپ کی قوم پر تھا، خیال یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ آپ کو تنگ نہ پکڑیں گے، بس یہاں نقدر کے یہی معنی ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما، مجاہد، بحار وغیرہ نے یہی کیے ہیں۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ بھی اسی کو پسند فرماتے ہیں اور اس کی تائید سورہ طلاق کی آیت نمبر 7 ومن قدر علیہ رزقہ شری ہوتی ہے۔ عقیہ عوفی رحمہ اللہ نے یہ معنی کیے ہیں کہ ہم اس پر مقدر نہ کریں گے۔ قدرہ اور قدرہ دونوں لفظ ایک معنی میں بولے جاتے ہیں۔ اس کی سند میں عربی کے شعر کے علاوہ سورہ قمر کی آیت نمبر 12 فلتق الماء علی امر قد قدر بھی پیش کی جا سکتی ہے۔ ان اندھیروں میں پھنس کر یونس علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا، سمندر کے تلے کا اندھیرا، پھر مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا، پھر رات کا اندھیرا، یہ اندھیرے سب جمع تھے۔ مصنف ابن ابی شیبہ کرانے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کو لائق نہیں کہ وہ اپنے تئیں یونس ابن متی علیہ السلام سے افضل کہے، اللہ کے اس بندے نے اندھیریوں میں اپنے رب کی تسبیح بیان کی ہے۔
پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے ان کی دعا قبول کر لی اور غم سے نجات دی، ان اندھیریوں سے نکال دیا، اسی طرح ہم ایمانداروں کو نجات دیا کرتے ہیں، وہ مصیبتوں میں گھر کر ہمیں پکارتے ہیں اور ہم ان کی دستگیری فرما کر تمام مشکلیں آسان کر دیتے ہیں، خصوصاً جو لوگ اس دعائے یونسی کو پڑھیں جس کی سید الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترغیب دلائی ہے۔ چنانچہ مسند احمد و ترمذی وغیرہ میں ہے، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں مسجد میں گیا، عثمان رضی اللہ عنہ وہاں موجود تھے، میں نے سلام کیا، آپ نے مجھے بغور دیکھا اور میرے سلام کا جواب نہ دیا۔ میں نے امیر المؤمنین عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ سے آ کر شکایت کی، آپ نے عثمان رضی اللہ عنہ کو بلوایا، ان سے واقعہ کہا کہ آپ نے ایک مسلمان بھائی کے سلام کا جواب کیوں نہ دیا؟ آپ نے فرمایا، نہ یہ آئے نہ انہوں نے سلام کیا، نہ یہ کہ میں نے انہیں جواب نہ دیا۔ اس پر میں نے یعنی سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ نے قسم کھائی تو آپ نے بھی میرے مقابلے میں قسم کھائی۔ پھر کچھ خیال کر کے عثمان رضی اللہ عنہ نے توبہ استغفار کیا اور فرمایا، ٹھیک ہے کہ آپ نکلے تھے، لیکن میں اس وقت اپنے دل سے وہ بات کہہ رہا تھا جو میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی تھی، واللہ جب مجھے وہ یاد آتی ہے میری آنکھوں پر ہی نہیں بلکہ میرے دل پر بھی پردہ پڑ جاتا ہے۔ سعد رضی اللہ نے فرمایا، میں آپ کو اس کی خبر دیتا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے اول دعا کا ذکر کیا ہی تھا کہ جو ایک اعرابی یعنی دیہاتی آ گئے اور رسول اللہ کو اپنی باتوں میں مشغول کر لیا۔ بہت وقت گزر گیا، اب رسول اللہ وہاں سے اٹھے اور مکان کی طرف تشریف لے چلے، میں بھی رسول اللہ کے پیچھے ہو لیا۔ جب رسول اللہ گھر کے قریب پہنچ گئے، مجھے ڈر ہوا کہ کہیں رسول اللہ اندر نہ چلے جائیں اور میں رہ جاؤں، تو میں نے زور زور سے زمین پر پاؤں مار مار کر چلنا شروع کیا۔ میری جوتیوں کی آہٹ سن کر رسول اللہ نے میری طرف دیکھا اور فرمایا، کون؟ ابو اسحاق۔ میں نے کہا، جی ہاں اے اللہ کے رسول، میں ہی ہوں۔ رسول اللہ نے فرمایا، کیا بات ہے؟ میں نے کہا، اے اللہ کے رسول، آپ نے اول دعا کا ذکر کیا، پھر وہ اعرابی آ گئے اور آپ کو مشغول کر لیا۔ رسول اللہ نے فرمایا، ہاں ہاں، وہ دعا ذوالنون یعنی یونس علیہ السلام کی تھی جو انہوں نے مچھلی کے پیٹ میں کی تھی، یعنی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، جس کا ترجمہ ہے، اے اللہ، نہیں ہے کوئی معبود برحق سوائے آپ کے، آپ کی ذات پاک ہے، بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ سنو، جو بھی مسلمان جس کسی معاملے میں جب کبھی اپنے رب سے یہ دعا کرے، اللہ تعالیٰ اسے ضرور قبول فرماتے ہیں۔ ابن ابی حاتم میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو بھی یونس علیہ السلام کی اس دعا کے ساتھ دعا کرے، اس کی دعا ضرور قبول کی جائے گی۔ ابن ابی حاتم میں ہے کہ کثیر ابن معبد فرماتے ہیں، میں نے امام حسن بصری رحمہ اللہ سے پوچھا کہ اے ابو سعید، اللہ تعالیٰ کا وہ اسم اعظم کہ جب اس کے ساتھ اللہ سے دعا کی جائے اللہ تعالیٰ مقبول فرما لے، اور جب اس کے ساتھ اللہ سے سوال کیا جائے تو عطا فرمائے، وہ کیا ہے؟ آپ نے جواب دیا کہ برادر زادے، کیا تم نے قرآن کریم میں اللہ کا فرما نہیں پڑھا؟ پھر آپ نے یہی دو آیتیں تلاوت فرمائی اور فرمایا، بھتیجے، یہی اللہ کا وہ اسم اعظم ہے کہ جب اس کے ساتھ دعا کی جائے قبول فرماتے ہیں، اور جب اس کے ساتھ اللہ سے مانگا جائے تو اللہ تعالیٰ عطا فرماتے ہیں۔ وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين والتي أحصنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابنها آية للعالمين۔ اور زکریا علیہ السلام کو یاد کرو جب انہوں نے اپنے رب سے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، مجھے تنہا نہ چھوڑیے، آپ سب سے بہتر وارث ہیں، ہم نے ان کی دعا کو قبول فرما کر انہیں یحییٰ عطا فرمایا اور ان کی بیوی کو ان کے لیے بھلا چنگا کر دیا، یہ بزرگ لوگ نیکیوں کی طرف دوڑا کرتے تھے اور ہمیں لالچ طمع اور ڈر خوف سے پکارتے رہتے تھے اور ہمارے سامنے عاجزی کرنے والے تھے، اور وہ پاک دامن بیوی جس نے اپنی عصمت کی حفاظت کی، ہم نے آپ ان میں اپنے پاس کی روح تھوک دی اور خود انہیں اور ان کے لڑکے عیسیٰ علیہ السلام کو تمام جہان کے لیے نشان قدرت کر دیا۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ زکریا علیہ السلام کا واقعہ، اللہ تعالیٰ زکریا علیہ السلام کا قصہ بیان فرماتے ہیں کہ انہوں نے دعا کی کہ مجھے اولاد ہو جو میرے بعد نبی بنے۔ سورہ مریم اور سورہ آل عمران میں یہ واقعہ تفصیل کے ہے۔
آپ نے یہ دعا لوگوں کی پوشیدگی میں کی تھی، مجھے تنہا نہ چھوڑیے یعنی بے اولاد۔ دعا کے بعد اللہ تعالیٰ کی ثنا کی جیسے کہ اس دعا کے لائق تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کی دعا قبول فرمائی اور آپ کی بیوی صاحبہ کو، جنہیں بڑھاپے تک کوئی اولاد نہیں ہوئی تھی، اولاد کے قابل بنا دیا۔ بعض لوگ کہتے ہیں ان کی طول زبانی بند کر دی، بعض کہتے ہیں ان کے اخلاق کی کمی پوری کر دی، لیکن الفاظ قرآن کے قریب پہلا معنی ہی ہے۔ یہ سب بزرگ نیکیوں کی طرف اور اللہ کی فرما برداری کی طرف بھاگ دوڑ کرنے والے تھے، اور لالچ اور ڈر سے اللہ سے دعائیں کرنے والے تھے، اور سچے مؤمن رب کی باتیں ماننے والے، اللہ کا خوف رکھنے والے، تواضع انکساری اور عاجزی کرنے والے، اللہ کے سامنے اپنی فروتنی ظاہر کرنے والے تھے۔ مریم علیہ السلام کا ذکر ہے۔ مریم اور عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان ہو رہا ہے۔ قرآن کریم میں عموماً زکریہ اور یحییٰ علیہ السلام کے قصے کے ساتھ ہی عیسیٰ یعنی عیسیٰ علیہ السلام کا قصہ بیان ہوتا رہا ہے، اس لیے کہ ان لوگوں میں پورا ربط ہے۔ زکریہ علیہ السلام پورے بڑھاپے کے عالم میں آپ کی بیوی صاحبہ جوانی سے گزری ہوئی اور پوری عمر کی بے اولاد تھی، ان کے ہاں اولاد عطا فرمائی۔ اس قدرت کو دکھا کر پھر محض عورت کو بغیر شوہر کے اولاد عطا فرمانا، یہ اور قدرت کا کمال ظاہر کرتا ہے۔ سورہ آل عمران اور سورہ مریم میں بھی یہی ترتیب ہے۔ مراد عصمت والی عورت سے مریم علیہ السلام ہے، جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم کی آیت نمبر 12 میں فرمایا، وَمَرْيَمُ ابْنَتَ عِمْرَانَ الَّتِي أَحْصَنَتْ فَرْجَهَا إِلَى آخِرِهَا، یعنی عمران کی لڑکی مریم جو پاک دامن تھی، انہیں اور ان کے لڑکے عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی بے نظیر قدرت کا اللہ نے نشان بنایا کہ مخلوق کو اللہ کی ہر طرح کی قدرت اور اللہ کی پیدائش پر وسیع اختیارات اور تصرف، اپنے ارادے سے چیزوں کو بنانا معلوم ہو جائے۔ عیسیٰ علیہ السلام قدرت الہی کی ایک علامت تھے، جنات کے لیے بھی اور انسانوں کے لیے بھی۔ وأنا ربكم فاعبدون وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين۔ یہ ہے تم سب کا دین ایک دین، اور میں تم سب کا پروردگار ہوں، بس تم میری عبادت کرو۔ لوگوں نے آپ اپنے دین میں فرقہ بندیاں کر لی، سب کے سب ہماری ہی طرف لوٹنے والے ہیں، جو بھی نیک عمل کرے اور ہو بھی وہ مؤمن تو اس کی کوشش کی بے قدری نہیں، ہم تو اس کے لکھنے والے ہیں۔ جس بستی کو ہم نے ہلاک کر دیا اس پر لازم ہے کہ وہاں کے لوگ پھر کر نہیں آئیں گے، یہاں تک کہ یاجوج اور ماجوج کھول دیے جائیں اور وہ ہر بلندی سے دوڑ آئیں اور سچا وعدہ قریب آ لگے۔ اس وقت کافروں کی نگاہیں اچانک اوپر کی طرف ہی سل جائیں، ہائے افسوس ہم اس حال سے غافل تھے، بلکہ فی الواقع ہم قصوروار تھے۔ سامعین اب آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ امت ایک، رب ایک، فرمان ہے کہ تم سب کا دین ایک ہی ہے، کرنے نہ کرنے کے احکام تم سب میں اکساں ہیں۔ فادی ہی اسم ہے انا کا، اور امتکم خبر ہے، اور امتن واحدتن حال ہے، یعنی یہ شریعت جو بیان ہوئی ہے تم سب کی متفق علیہ شریعت ہے، جس کا اصلی مقصد اللہ کی توحید ہے۔ جیسا کہ سورہ مؤمنون کی آیت نمبر 51 اور 52 یا ایھا الرسل کلوا من الطیبات فتقوا تک ہے۔ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، ہم انبیاء کی جماعت ایسے ہیں جیسے ایک باپ کے فرزند کے دین سب کا ایک ہے، یعنی اللہ وحدہ لا شریک لہ کی عبادت گو احکام شرع گناہ گو ہیں۔ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 48 میں اللہ کا فرمان ہے، وَلِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، یعنی ہر ایک کی راہ اور طریقہ ہے۔ پھر لوگوں نے اختلاف کیا، بعض اپنے نبیوں پر ایمان لائے اور بعض نہ لائے۔ قیامت کے دن سب کا لوٹنا ہماری طرف ہے، ہر ایک کو اس کے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا، نیکوں کو نیک بدلہ اور بروں کو بری سزا۔
جس کے دل میں ایمان ہو اور جس کے اعمال نیک ہوں اس کے اعمال اکارت نہ ہوں گے، جیسے سورہ کہف کی آیت نمبر 30 میں اللہ نے فرمایا اِنَّا لَا نُضِيعُ أَجْرَ مَنْ أَحْسَنَ عَمَلًا، بے شک ہم نیک کام کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے، ایسے اعمال کی قدردانی کرتے ہیں، ایک ذرے کے برابر ہم ظلم روا نہیں رکھتے، تمام اعمال لکھ لیتے ہیں، کوئی چیز چھوڑتے نہیں۔ یاجوج و ماجوج کا تذکرہ۔ ہلاک شدہ لوگوں کا دنیا کی طرف پھر پلٹنا محال ہے، یہ بھی مطلب ہو سکتا ہے کہ ان کی توبہ مقبول نہیں، لیکن پہلا قول اولا ہے، یعنی ہلاک شدہ لوگوں کا دنیا کی طرف پلٹنا محال ہے۔ یاجوج و ماجوج نسل آدم سے ہیں، بلکہ وہ نوح علیہ السلام کے لڑکے یافس کی اولاد میں سے ہیں، جن کی نسل سے ترک ہیں، یہ بھی انہی کا ایک گروہ ہے۔ یہ ذوالقرنین کی بنائی ہوئی دیوار کے باہر ہی چھوڑ دیے گئے تھے۔ ذوالقرنین نے دیوار بنا کر فرمایا تھا کہ یہ میرے رب کی رحمت ہے، اللہ کے وعدے کے وقت اس کا چورا چورا ہو جائے گا، میرے رب کا وعدہ حق ہے، یعنی سورہ کہف کی آیت نمبر 96 میں۔ یاجوج و ماجوج قرب قیامت کے وقت وہاں سے نکل آئیں گے اور زمین میں فساد مچا دیں گے۔ ہر اونچی جگہ کو عربی میں حدب کہتے ہیں، ان کے نکلنے کے وقت ان کی یہی حالت ہوگی۔ تو اس خبر کو اس طرح سن جیسے سننے والا اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے، اور واقعی میں اللہ تعالیٰ سے زیادہ سچی خبر کس کی ہوگی، جو غیب اور حاضر ہر ایک کے جاننے والے ہیں، ہو چکی ہوئی اور ہونے والی باتوں سے آگاہ ہیں۔ تفسیر ابن جریر طبری میں ابن عباس رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ انہوں نے لڑکوں کو اچھلتے کودتے کھیلتے دوڑتے ایک دوسرے کی چڈیاں لیتے ہوئے دیکھ کر فرمایا کہ اسی طرح یاجوج ماجوج آئیں گے۔ بہت سی احادیث میں ان کے نکلنے کا ذکر ہے، چنانچہ مسند احمد میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یاجوج ماجوج کھولے جائیں گے اور وہ لوگوں کے پاس پہنچیں گے، جیسے اللہ عزوجل کا فرمان ہے وَهُم مِّن كُلِّ حَدَبٍ يَنسِلُونَ، وہ چھا جائیں گے اور مسلمان اپنے شہروں اور قلعوں میں سمٹ آئیں گے اور اپنے جانوروں کو بھی وہی لے لیں گے اور اپنا پانی انہیں پلاتے رہیں گے۔ یاجوج ماجوج جس نہر سے گزریں گے اس کا پانی صفا چٹ کر جائیں گے، یہاں تک کہ اس میں خاک اڑنے لگے گی۔ ان میں دوسری جماعت جب وہاں پہنچے گی تو وہ کہے گی شاید اس میں کسی زمانے میں پانی ہوگا، جب یہ دیکھیں گے کہ اب زمین پر کوئی نہ رہا اور واقعے میں سوائے ان مسلمانوں کے جو اپنے شہروں اور قلعوں میں پناہ گزین ہوں گے کوئی اور وہاں ہوگا بھی نہیں، تو یہ کہیں گے کہ اب زمین والوں سے تو ہم فارغ ہو گئے، آؤ آسمان والوں کی خبر ہے۔ چنانچہ ان میں کا ایک شریر اپنا نیزا گھما کر آسمان کی طرف پھینکے گا، قدرت الہی سے وہ خون آلودہ ہو کر ان کے پاس گرے گا، یہ بھی ایک قدرتی آزمائش ہوگی، اب ان کی گردنوں میں گھٹلی ہو جائے گی اور اسی وبا میں یہ سارے کے سارے ایک دم مر جائیں گے، ایک بھی باقی نہ رہے گا، سارا شور وغل ختم ہو جائے گا۔ مسلمان کہیں گے کوئی ہے جو اپنی جان ہم مسلمانوں کے لیے ہتھیلی پر رکھ کر شہر کے باہر جائے اور ان دشمنوں یاجوج و ماجوج کو دیکھے کہ کس حال میں ہیں۔ چنانچہ ایک صاحب اس کے لیے تیار ہو جائیں گے اور اپنے تئیں قتل شدہ سمجھ کر اللہ کی راہ میں مسلمانوں کی خدمت کے لیے نکل کھڑے ہوں گے، دیکھیں گے کہ سب کا ڈھیر لگ رہا ہے، سارے ہلاک شدہ پڑے ہوئے ہیں، یہ اسی وقت ندا کریں گے کہ مسلمانوں خوش ہو جاؤ، اللہ نے خود تمہارے دشمنوں کو غارت کر دیا، یہ ڈھیر پڑا ہوا ہے، اب مسلمان باہر آئیں گے اور اپنے مویشیوں کو بھی لائیں گے، ان کے لیے چارہ بجز ان کے گوشت کے اور کچھ نہ ہوگا، یہ یعنی ان کے جانور ان کا گوشت کھا کھا کر خوب موٹے تازے ہو جائیں گے۔ مسند احمد کی ایک اور روایت میں ہے رسول اللہ نے ایک دن صبح ہی صبح دجال کا ذکر کیا اس طرح پر کہ ہم سمجھے شاید وہ ان درختوں کی آڑ میں ہے اور اب نکلا ہی چاہتا ہے۔ رسول اللہ فرمانے لگے مجھے دجال سے زیادہ خوف تم پر اور چیز کا ہے، اگر دجال میری موجودگی میں نکلا تو میں اس سے نمٹ لوں گا، ورنہ تم میں سے ہر شخص اس سے بچے، میں تمہیں اللہ کی امان میں دے رہا ہوں۔ وہ جوان عمر الجھے ہوئے بالوں والا کانی اور ابھری ہوئی آنکھ والا ہے، وہ ملک شام اور ملک عراق کے درمیان سے نکلے گا اور دائیں بائیں گھومے گا، اے اللہ کے بندو تم ثابت قدم رہنا۔ ہم نے دریافت کیا اے اللہ کے رسول وہ کتنا ٹھہرے گا؟ رسول اللہ نے فرمایا 40 دن، ایک دن مثل ایک برس کے، ایک دن مثل ایک مہینے کے، ایک دن مثل ایک جمعے کے، اور باقی دن معمولی دنوں جیسے۔ ہم نے پوچھا اللہ کے رسول جو دن سال کے برابر ہوگا اس سے ہمیں یہی 5 نمازیں کافی ہوں گی؟ رسول اللہ نے فرمایا نہیں، تم اپنے اندازے سے وقت پر نماز پڑھتے رہا کرنا۔ ہم نے دریافت کیا کہ اس کی رفتار کیسی ہوگی؟ فرمایا جیسے بادل کے ہوا انہیں ادھر سے ادھر بھگائے لیے جاتی ہو،
ایک قبیلے کے پاس جائے گا، انہیں اپنی طرف بلائے گا، وہ اس کی مان لیں گے، آسمان کو حکم دے گا کہ ان پر بارش برسائے، زمین سے کہے گا کہ ان کے لیے پیداوار اگائیں، ان کے جانور ان کے پاس موٹے تازے بھرے پیٹ لوٹیں گے۔ ایک قبیلے کے پاس جا کر اپنی دہی منوانا چاہے گا، وہ انکار کر دیں گے، یہ وہاں سے نکلے گا تو ان کے تمام مال اس کے پیچھے لگ جائیں گے، وہ بالکل خالی ہاتھ رہ جائیں گے۔ وہ غیر آباد جنگلوں میں جائے گا اور زمین سے کہے گا اپنے خزانے اگل دے، وہ اگل دے گی، اور سارے خزانے اس کے پیچھے ایسے چلیں گے جیسے شہد کی مکھیاں اپنے سردار کے پیچھے۔ یہ بھی دکھائے گا کہ ایک شخص کو تلوار سے ٹھیک دو ٹکڑے کرا دے گا اور ادھر ادھر دور دراز پھینکوا دے گا، پھر اس کا نام لے کر آواز دے گا تو وہ زندہ چلتا پھرتا اس کے پاس آ جائے گا۔ یہ اسی حال میں ہوگا جو اللہ عز و جل مسیح عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کو آسمان سے اتار دیں گے۔ آپ دمشق کی مشرقی طرف سفید منارے کے پاس اتریں گے، اپنے دونوں ہاتھ دو فرشتوں کے پروں پر رکھے ہوئے ہوں گے، آپ اس کا پیچھا کریں گے یعنی دجال کا، اور مشرقی باب لدھ کے پاس اسے قتل کر دیں گے۔ پھر عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام کی طرف اللہ کی وحی آئے گی کہ میں اپنے ایسے بندوں کو بھیجتا ہوں جن سے لڑنے کی تم میں تاب و طاقت نہیں، میرے بندوں کو تور کی طرف سمیت لے جاؤ۔ پھر جناب باری تعالی یاجوج و ماجوج کو بھیجیں گے، جیسے فرمایا وَهُم مِّن كُلِّ حَدَبٍ يَنسِلُونَ، ان سے تنگ آ کر عیسیٰ علیہ السلام اور آپ کے ساتھی اللہ تعالیٰ کے حضور میں دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ ان پر گھٹلی کی بیماری بھیجیں گے جو یاجوج و ماجوج کی گردن میں نکلے گی، اور سارے کے سارے اوپر تلے ایک ساتھ ہی مر جائیں گے۔ تب عیسیٰ علیہ السلام ماں مؤمنوں کے آئیں گے، دیکھیں گے کہ تمام زمین یاجوج و ماجوج کی لاشوں سے پٹی پڑی ہے اور ان کی بدبو سے کھڑا نہیں ہوا جاتا۔ عیسیٰ علیہ السلام پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ بختی اونٹوں کی گردنوں جیسے پرند بھیجیں گے جو یاجوج و ماجوج کی لاشوں کو اٹھا کر اللہ جانے کہاں پھینک آئیں گے۔ کعب رضی اللہ عنہ کہتے ہیں مہیل میں یعنی سورج کے طول ہونے کی جگہ میں پھینک آئیں گے۔ پھر 40 دن تک تمام زمین پر متواتر پہم مسلسل بارش برسے گی، زمین دھل دھلا کر ہتھیلی کی طرح صاف ہو جائے گی، پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی برکتیں اگا دے گی۔ اس دن ایک جماعت کی جماعت ایک انار سے سیر ہو جائے گی اور اس کے چھلکے تلے سایہ حاصل کر لے گی۔ ایک اونٹنی کا دودھ لوگوں کی ایک جماعت کو، ایک گائے کا دودھ ایک قبیلے کو، اور ایک بکری کا دودھ ایک گھرانے کو کافی ہوگا۔ پھر ایک پاکیزہ ہوا چلے گی جو مسلمانوں کی بغلوں تلے سے نکل جائے گی اور ان کی روح قبض ہو جائے گی۔ پھر روئے زمین پر بدترین شری لوگ باقی رہ جائیں گے جو گدھوں کی طرح کودتے ہوں گے، انہی پر قیامت قائم ہوگی۔ امام ترمذی رحمہ اللہ اس حدیث کو حسن کہتے ہیں۔ مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک بچھو نے کاٹ کھایا تھا، یعنی آپ کو ڈس دیا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلی پر پٹی باندھے ہوئے خطبے کے لیے کھڑے ہوئے اور فرمایا تم کہتے ہو اب دشمن نہیں ہے، لیکن تم تو دشمنوں سے جہاد کرتے ہی رہو گے یہاں تک کہ یاجوج و ماجوج آ جائیں۔ وہ چوڑے چہرے والے، چھوٹی آنکھوں والے، ان کے چہرے تہ بتہ ڈھالوں جیسے ہوں گے۔ یہ روایت سورہ اعراف کی تفسیر کے آخر میں بیان کر دی گئی ہے۔ مسند احمد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ معراج والی رات میں ابراہیم، موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام سے روز قیامت کا مذاکرہ شروع ہوا۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس کے علم سے انکار کر دیا، اسی طرح موسیٰ علیہ السلام نے بھی۔ ہاں، عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اس کے واقع ہونے کے وقت کو تو بدود اللہ کے کوئی نہیں جانتا، ہاں مجھ سے میرے اللہ نے یہ تو فرمایا ہے کہ دجال نکلنے والا ہے، میرے ساتھ دو ٹہنیاں ہوں گی، وہ مجھے دیکھتے ہی سیسو کی طرح پگھلنے لگے گا یہاں تک کہ اللہ اسے ہلاک کر دیں، جبکہ وہ مجھے دیکھے یہاں تک کہ پتھر اور درخت کی پکار اٹھیں گے کہ اے مسلم یہ ہے میرے سائے، کافر آ اور اسے قتل کر، پس اللہ انہیں ہلاک کریں گے اور لوگ اپنے شہروں اور وطنوں کی طرف لوٹ جائیں گے۔ اس وقت یاجوج و ماجوج نکلیں گے جو ہر اونچائی سے پھدکتے آئیں گے، جو پائیں گے تباہ کر دیں گے، پانی جتنا پائیں گے پی جائیں گے، لوگ پھر تنگ آ کر اپنے وطنوں میں محصور ہو کر بیٹھ جائیں گے، شکایت کریں گے تو میں پھر اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا، اللہ انہیں غارت کر دیں گے، ساری زمین پر ان یاجوج و ماجوج کی بدبو پھیل جائے گی، پھر بارش برسے گی اور پانی کا ریلا ان یاجوج و ماجوج کے سڑے ہوئے جسموں کو بہا کر دریا برد کر دے گا۔ میرے رب نے مجھ سے فرما دیا ہے جب یہ سب کچھ ظہور میں آ جائے گا پھر تو قیامت کا ہونا ایسا ہی ہے جیسے پورے
دنوں حمل والی عورت کا وجہ حمل ہونا، کہ گھر والوں کو فکر ہوتی ہے کہ صبح بچہ ہوا یا شام ہوا، دن کو ہوا یا رات کو ہوا. اس کی تصدیق کلام اللہ کی اس آیت میں موجود ہے. اس بارے میں حدیثیں بکثرت ہیں اور آثار سلف بھی بہت ہیں. مزید علامات قیامت کا ذکر. کعب رحمہ اللہ کا قول ہے کہ یاجوج و ماجوج کے نکلنے کے وقت وہ دیوار کھودیں گے، یہاں تک کہ ان کی کدالوں کی آواز آس پاس والے بھی سنیں گے. رات ہو جائے گی، ان میں سے ایک کہے گا کہ اب صبح آتے ہی اسے توڑ ڈالیں گے اور نکل کھڑے ہوں گے. صبح یہ آئیں گے تو جیسی کل تھی ویسے ہی آج بھی پائیں گے. الغرض یوں ہی ہوتا رہے گا یہاں تک کہ اللہ کو ان کا نکالنا جب منظور ہوگا تو ایک شخص کی زبان سے نکلے گا کہ ہم کل انشاءاللہ اسے توڑ دیں گے، اب جو آئیں گے تو جیسی چھوڑ گئے تھے ویسی ہی پائیں گے. تو کھود کر توڑ دیں گے اور باہر نکلائیں گے. ان کا پہلا گروہ بحیرہ کے پاس سے نکلے گا، سارا پانی پی جائے گا. دوسرا آئے گا تو کیچڑ بھی چاٹ جائے گا. تیسرا آئے گا تو کہے گا شاید یہاں کسی وقت پانی ہوگا. لوگ ان سے بھاگ بھاگ کر ادھر ادھر چھپ جائیں گے. جب انہیں کوئی بھی نظر نہ پڑے گا تو یہ اپنے تیر آسمان کی طرف پھینکیں گے، وہاں سے وہ خون آلودہ ان کی طرف واپس آئیں گے. تو یہ فخر کریں گے کہ ہم زمین والوں پر اور آسمان والوں دونوں پر غالب آ گئے. عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام ان پر بدعا کریں گے کہ اے اللہ، ہمیں ان کے مقابلے کی طاقت نہیں اور زمین پر چلنا پھرنا بھی ضروری ہے. آپ ہمیں جس طریقے سے بھی چاہیں ان سے نجات دیجیے. تو اللہ تعالیٰ ان کو تعاون میں مبتلا کریں گے، گلٹیاں نکل آئیں گی اور سارے کے سارے مر جائیں گے. پھر ایک قسم کے پرند آئیں گے جو اپنی چونچ میں انہیں لے کر سمندر میں پھینک آئیں گے. پھر اللہ تعالیٰ نہر حیات جاری کر دیں گے جو زمین کو دھو کر پاک و صاف کر دے گی اور زمین اپنی برکتیں نکال دے گی. ایک انار ایک گھرانے کو کافی ہوگا. اچانک ایک شخص آئے گا اور ندا کرے گا کہ ذوالسوئی قطعین نکل آیا ہے. عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام 700-800 لشکریوں کا پلایا بھیجیں گے. یہ ابھی راستے میں ہی ہوں گے جو یمنی پاک ہوا نہایت لطافت سے چلے گی جو تمام مؤمنوں کی روح قبض کر جائے گی. پھر تو روئے زمین پر ردی کھدی لوگ رہ جائیں گے جو چوپایوں جیسے ہوں گے. ان پر قیامت قائم ہوگی. اس وقت قیامت اس قدر قریب ہوگی جیسے پورے دنوں کی گھوڑی جو جننے کے قریب ہو اور گھوڑی والا آس پاس گھوم رہا ہو کہ کب بچہ ہو. کعب رضی اللہ عنہ یہ بیان فرما کر فرمانے لگے، اب جو شخص میرے اس قول اور اس علم کے بعد بھی کچھ کہے اس نے تکلف کیا. کعب رضی اللہ عنہ کا یہ واقعہ بیان کرنا بہترین واقعہ ہے کیونکہ اس کی شہادت سے ہی احادیث میں بھی پائی جاتی ہے. احادیث میں یہ بھی آیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اس زمانے میں بیت اللہ کا حج بھی کریں گے. چنانچہ مسند احمد میں یہ حدیث مرفوع عن مروی ہے کہ آپ یاجوج و ماجوج کے خروج کے بعد یقیناً بیت اللہ کا حج کریں گے. یہ حدیث بخاری میں بھی ہے. جب یہ ہولناکیاں، جب یہ زلزلے، جب یہ بلائیں اور آفتیں آ جائیں گی تو اس وقت قیامت بالکل قریب آ جائے گی. اسے دیکھ کر کافر کہنے لگیں گے یہ نہایت سخت دن ہے. ان کی آنکھیں پھٹ جائیں گی اور کہنے لگیں گے ہائے ہم تو غفلت میں ہی رہے، ہائے ہم نے اپنا آپ بگاڑا. گناہوں کا اقرار اور اس پر شرمسار ہوں گے لیکن اب بے سود ہے. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. بے شک تم اور اللہ کے سوا جن جن کی تم عبادت کرتے ہو سب دوزخ کا ایندھن بنو گے، تم سب دوزخ میں جانے والے ہو. اگر یہ سچے معبود ہوتے تو جہنم میں داخل نہ ہوتے، سب کے سب اسی میں ہمیشہ رہنے والے ہیں. وہ کافر وہاں جہنم میں چلا رہے ہوں گے اور وہاں کچھ بھی نہ سن سکیں گے. جن کے لیے ہماری طرف سے نیکی پہلے ہی ٹھہر چکی ہے وہ سب جہنم سے دور ہی رکھے جائیں گے. وہ تو دوزخ کی آہٹ تک نہ سنیں گے اور اپنی من مانی چیزوں میں ہمیشہ رہنے والے ہوں گے. وہ بڑی گھبراہٹ بھی انہیں غمگین نہ کر سکے گی اور فرشتے انہیں ہاتھوں ہاتھ لیں گے. یہی تمہارا وہ دن ہے جس کا تم وعدہ دیے جاتے رہے.
سامعین ابھی آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے. معبودان باطلہ کا انجام. بت پرستوں سے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم اور تمہارے بت جہنم کی آگ کی لکڑیاں بنو گے. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورۃ تحریم کی آیت نمبر 6 میں فرمایا وقودھا الناس والحجارۃ, اس جہنم کا ایندھن انسان ہے اور پتھر. صحیح بخاری میں کہ حبشی زبان میں حطب کو حطب کہتے ہیں یعنی لکڑیاں, بلکہ قرآن میں بجائے حطب کے حطب ہے. تم سب عابد و معبود جہنمی ہو اور وہ بھی ہمیشہ کے لیے. اگر یہ سچے معبود ہوتے تو کیوں آگ میں جلتے؟ یہاں تو پرستار اور پرستش کیے جانے والے ابدی طور پر دوزخی ہو گئے. وہ الٹی سانس میں چیخیں گے, جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 106 میں فرمایا لہم فیہا زفیر و شہیق, وہ سیدھی الٹی سانسوں سے چیخیں گے اور چیخوں کے سوا ان کے کان میں اور کوئی آواز نہ پڑے گی. ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے مرضی ہے کہ جب صرف مشرق جہنم میں رہ جائیں گے انہیں آگ کے صندوقوں میں قید کر دیا جائے گا جن میں آگ کے سریے ہوں گے. ان میں سے ہر ایک کو یہی گمان ہوگا کہ جہنم میں اس کے سوا کوئی نہیں. پھر آپ نے یہی آیت تلاوت فرمائی. یہ روایت تفسیر میں جریر طبری کی ہے. حسنا سے مراد رحمت و سعادت ہے. جہنم والوں اور ان کے عذابوں کا ذکر کر کے اب نیک لوگوں کا اور ان کی جزاؤں کا ذکر ہو رہا ہے. یہ لوگ با ایمان تھے, ان کے نیک اعمال کی وجہ سے سعادت ان کے استقبال کو تیار تھی. جیسے اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس کی آیت نمبر 26 میں فرمایا للذین احسنوا الحسنى وزیادہ, نیکوں کے لیے نیک اجر ہے اور زیادتی اجر بھی. اور سورہ رحمان کی آیت نمبر 60 میں فرمایا هل جزاء الاحسان الا الاحسان, نیکی کا بدلہ نیک ہی ہے. ان کے دنیا کے اعمال نیک تھے تو آخرت میں ثواب اور نیک بدلہ ملا, عذاب سے بچے اور رحمت الہی سے سرفراز ہوئے. یہ جہنم سے دور کر دیے گئے کہ اس کی آہٹ تک نہیں سنتے, نہ جہنم والوں کا جلنا وہ سنتے ہیں. پلسرات پر دو زخیوں کو زہریلے ناگ ڈستے ہیں اور یہ وہاں حس حس کرتے ہیں. جنتی لوگوں کے کان بھی زدناک آواز سے نا آشنا رہیں گے. اتنا ہی نہیں کہ خوف ڈر سے یہ الگ ہو گئے, بلکہ ساتھ ہی راحت و آرام بھی حاصل کر لیا. منمانی چیزیں موجود, ہمیں دی کی راحت حاضر. علی رضی اللہ عنہ نے ایک رات اس آیت کی تلاوت کی اور فرمایا میں عمر اور عثمان اور زبیر اور طلحہ اور عبد الرحمن رضی اللہ عنہم انہی لوگوں میں ہیں, یا سعد رضی اللہ عنہ کا نام لیا. اتنے میں نماز کی تکبیر ہوئی یعنی اقامت کہی گئی تو آپ چادر گھسیٹ کے لا یسمعون حسیسہا پڑھتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے. اور روایت ہے کہ آپ رضی اللہ عنہ نے فرمایا عثمان رضی اللہ عنہ ان کے ساتھی ایسے ہی ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں یہی لوگ اولیاء اللہ ہیں, بجلی سے بھی زیادہ تیزی کے ساتھ کل صراط سے پار ہو جائیں گے اور کافر وہیں گھٹنوں کے بل گر پڑیں گے. بعض کہتے ہیں اس سے مراد وہ بزرگان دین ہیں جو اللہ والے تھے, شرک سے بیزار تھے, لیکن ان کے بعد لوگوں نے ان کی مرضی کے خلاف انہی کی پوجا پاٹ شروع کر دی تھی, جیسے عزیر علیہ السلام, مسیح علیہ السلام, فرشتے جن کو مشرکین مکہ اللہ کی بیٹیاں کہتے, سورج, چاند, مریم علیہ السلام وغیرہ. عبداللہ ابن زبعہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا تمہارا خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آیت انکم وما تعبدون من دون اللہ حصب جہنم اتاری ہے؟ اگر یہ سچ ہے تو کیا سورج, چاند, فرشتے, عزیر, عیسیٰ سب کے سب ہمارے بتوں کے ساتھ جہنم لے جائیں گے؟ اس کے جواب میں آیت ولما ضرب ابن مریم اتری, میں نے سورہ زخرف کی آیت نمبر 57, اور آیت ان الذین سبقت لهم منا الحسنى نازل ہوئی. سیرت ابن اسحاق میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن ولید بن مغیرہ کے ساتھ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے. جو نضر بن الحارث آیا اس وقت مسجد میں اور قریشی بھی بہت سارے تھے. نضر بن الحارث رسول اللہ سے باتیں کر رہا تھا لیکن وہ لاجواب ہو گیا تو رسول اللہ نے آیت انکم وما تعبدون سے لا یسمعون تک تلاوت فرمائی. جب رسول اللہ اس مجلس سے چلے گئے تو عبداللہ بن زبعرہ آیا. لوگوں نے اس سے کہا آج نضر بن الحارث نے باتیں کی لیکن بے طرح چت ہوئے اور محمد یہ فرماتے ہوئے چلے گئے. اس نے کہا اگر میں ہوتا تو انہیں جواب دیتا کہ ہم فرشتوں کو پوجتے ہیں, یہود عزیر کو, نصرانی مسیح علیہ السلام کو, تو کیا یہ سب بھی جہنم میں جلیں گے؟ سب کو یہ جواب بہت پسند آیا. جب رسول اللہ سے اس کا ذکر آیا تو رسول اللہ نے فرمایا جس نے عبادت کرائی وہ عابدوں کے ساتھ جہنم میں ہے. یہ بزرگ اپنی عبادت نہیں کراتے تھے بلکہ یہ تو انہیں نہیں شیطان کو پوج رہے ہیں.
اسی نے ان کی عبادت کی راہ بتلائی ہے۔ رسول اللہ کے جواب کے ساتھ ہی قرآنی جواب اس کے بعد کی آیت ان الذین سبقت میں اترا، تو جن نیک لوگوں کی جاہلوں نے پرستش کی تھی وہ اس سے مستثنی ہو گئے، یعنی وہ جہنم میں نہ جلیں گے۔ چنانچہ قرآن میں سورہ انبیاء کی آیت نمبر 29 میں اللہ نے فرمایا وَمَن يَقُلْ مِنْهُمْ إِنِّي إِلَٰهٌ مِّن دُونِهِ فَذَٰلِكَ نَجْزِيهِ جَهَنَّمَ، یعنی ان میں سے جو اپنی معبودیت اوروں سے منوانی چاہے اس کا بدلہ جہنم ہے، ہم ظالموں کو اسی طرح سزا دیتے ہیں۔ اور سورہ زخرف کی آیت نمبر 57 وَلَمَّا ضُرِبَ ابْنُ مَرْيَمَ مَثَلًا إِلَىٰ آخِرِهِ اُتْرِ، کہ اس بات سے سنتے ہی وہ لوگ متعجب ہو گئے اور کہنے لگے ہمارے معبود اچھے یا وہ، یہ تو صرف ضد اور نئی جہالت نیز ہر دھرمی ہے اور یہ لوگ جھگڑالو ہی ہیں۔ وہ ہمارا انعام یافتہ بندہ تھا، اسے ہم نے بنی اسرائیل کے لیے نمونہ بنایا تھا، اگر ہم چاہیں تو تمہارے جانشین فرشتوں کو کر دیں۔ عیسیٰ علیہ السلام نشان قیامت ہیں، ان کے ہاتھ پر جو معجزہ صادر ہوئے وہ شک کی چیزیں نہیں، وہ قیامت کی دلیل ہیں، تمہیں اس میں شک نہ کرنا چاہیے، میری مانتا چلا جا، یہی صراط مستقیم ہے۔ ابن زبارہ کی جرأت دیکھیے، خطاب اہل مکہ سے ہے اور ان کی ان تصویروں اور پتھروں کے لیے کہا گیا ہے جنہیں وہ سوائے اللہ کے پوجا کرتے تھے، نہ کہ عیسیٰ علیہ السلام وغیرہ، پاک نفس موحدوں کے لیے جو غیر اللہ کی عبادت سے روکتے تھے۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ فرماتے ہیں لفظ ما جو یہاں ہے وہ عرب میں ان کے لیے آتا ہے جو بے جان اور بے عقل ہوں گے۔ یہ ابن زبارہ اس کے بعد مسلمان ہو گئے تھے، یہ بڑے مشہور شاعر تھے، پہلے انہوں نے مسلمانوں کی دل کھول کر بھکتی اڑائی تھی، لیکن مسلمان ہونے کے بعد بڑی معذرت کی، موت کی گھبراہٹ، نفسے کی گھبراہٹ، لوگوں کے جہنم کے داخلے کے وقت کی گھبراہٹ، اس گھڑی کی گھبراہٹ جبکہ جہنم پر ڈھکن ڈھانک دیا جائے گا، جبکہ موت کو دوزخ جنت کے درمیان ذبح کیا جائے گا، غرض کسی اندیشے کا درد ان پر نہ ہوگا، وہ ہر غم ہراس سے دور ہوں گے، پورے مسرور ہوں گے، خوش ہوں گے اور ناخوشی سے کوسو دور ہوں گے، فرشتوں کے پرے ان سے ملاقاتیں کر رہے ہوں گے اور انہیں دھارت دیتے ہوئے کہتے ہوں گے کہ اسی دن کا وعدہ تم سے کیا گیا تھا، اس وقت تم قبروں سے اٹھنے کے دن کے منتظر رہو۔ یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب کما بدأنا اول خلق نعیده وعدا علینا انا کنا فاعلین، جس دن ہم آسمان کو لپیٹ لیں گے مثل لپیٹنی کتاب کے لکھے ہوئے پر، جیسے کہ ہم نے اول دفعہ پیدائش کی تھی، اسی طرح دوبارہ کریں گے، یہ ہمارے دل میں وعدہ ہے اور ہم اسے ضرور کر کے ہی رہیں گے۔ سامعین ابھی شاید کی تفصیل سماعت کیجیے، آسمان لپیٹ دیا جائے گا، یہ قیامت کے دن ہوگا جبکہ ہم آسمان کو لپیٹ لیں گے، جیسا کہ سورہ زمر کی آیت نمبر 66 میں اللہ نے فرمایا وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ الْآیَة، ان لوگوں یعنی یہود و نصارہ، نیز کفار و مشرکین نے جیسی قدر اللہ کی تھی جانی ہی نہیں، تمام زمین قیامت کے دن اللہ کی مٹھی میں ہوں گی اور تمام آسمان اللہ کے داہنے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے، وہ پاک اور برتر ہے ہر اس چیز سے جسے لوگ اللہ کا شریک ٹھہرا رہے ہیں۔ بخاری میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن زمینوں کو مٹھی میں لے لیں گے اور آسمان اللہ کے دائیں ہاتھ میں ہوں گے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں ساتوں آسمانوں کو اور وہاں کی کل مخلوق کو، ساتوں زمینوں کو اور اس کی کل کائنات کو اللہ تعالیٰ اپنے دائیں ہاتھ میں لپیٹ لیں گے، وہ اللہ کے ہاتھ میں ایسے ہوں گے جیسے رائی کا دانا۔ سجل سے مراد کتاب ہے اور کہا گیا ہے کہ مراد یہاں ایک فرشتہ ہے، جب کسی کا استغفار چڑھتا ہے تو وہ فرشتہ کہتا ہے اسے نور لکھ لو، یہ فرشتہ اعمال نامہ پر مقرر ہے، جب انسان مر جاتا ہے تو اس کی کتاب کو اور کتابوں کے ساتھ لپیٹ کر اسے قیامت کے لیے رکھ دیتا ہے۔ کہا گیا ہے کہ یہ نام ہے اس صحابی کا جو رسول اللہ کے کاتب وحی تھے، لیکن یہ روایت ثابت نہیں، اکثر حافظان حدیث نے ان سب کو موضوع کہا ہے، خصوصاً ہمارے استاد حافظ کبیر ابو الحجاج مجی رحمہ اللہ نے۔ میں نے اس حدیث کو ایک الگ کتاب میں لکھا ہے، امام ابو جعفر ابن جریر رحمہ اللہ نے بھی اس حدیث پر بہت ہی انکار کیا ہے اور اس کی خوب تردید کی اور فرمایا کہ سجل نام کا کوئی صحابی ہے ہی نہیں، رسول اللہ کے تمام منشیوں کے نام مشہور و معروف ہیں، کسی کا نام سجل نہیں۔ پھر واقعی امام صاحب نے صحیح اور درست فرمایا، یہ بڑی وجہ ہے اس حدیث کے منکر ہونے کی، بلکہ یہ بھی یاد رہے کہ جس نے اس صحابی کا ذکر کیا ہے اس نے اسی حدیث پر اعتماد کر کے ذکر کیا ہے،
جب یہ ثابت ہی نہیں تو پھر وہ مذکور سر تاپا غلط ٹھہرا۔ صحیح یہی ہے کہ سجل سے مراد صحیفہ ہے، جیسا کہ تفسیر طبری اور صحیح بخاری میں ہے، اور جیسا کہ اکثر مفسرین کا قول ہے، اور لغتن بھی یہی بات ہے۔ پس فرمان ہے، جس دن ہم آسمان کو لپیٹ لیں گے مثل لپیٹنی کتاب کے لکھے ہوئے کے، لام یہاں پر معنی میں اعلیٰ کی ہے، جیسے سورہ صافات کی آیت نمبر 103 کلہو للجبین میں لام یہاں معنی میں اعلیٰ کی ہے۔ لغت میں اس کی نظیریں بھی ہیں، واللہ اعلم۔ یہ یقیناً ہو کر رہے گا اس دن اللہ تعالیٰ نئے سرے سے مخلوق کو پہلے کی طرح پیدا کریں گے۔ جو اللہ تعالیٰ ابتدا پر قادر تھے، وہ اعادے پر بھی اس سے زیادہ قادر ہیں۔ یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کے وعدے اٹل ہوتے ہیں، وہ نہ کبھی بدلے نہ ان میں خلاف ہو، وہ تمام چیزوں پر قادر ہے، وہ اسے پورا اور ثابت کر کے ہی رہیں گے۔ چنانچہ صحیح بخاری میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر اپنی ایک بات میں فرمایا، تم لوگ اللہ کے سامنے جمع ہونے والے ہو، ننگے پیر ننگے بدن بے ختنے، جیسے ہم نے پہلی بار پیدا کیا، اسی طرح دوبارہ لوٹائیں گے، یہ ہمارا وعدہ ہے جسے ہم پورا کر کے رہیں گے۔ سب چیزیں نیست ہو جائیں گی پھر بنائی جائیں گی۔ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ إِنَّ فِي هَذَا لَبَلَاغًا لِقَوْمٍ عَابِدِينَ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ۔ اور ہم زبور میں پند و نصیحت کے بعد لکھ چکے ہیں کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہو کر ہی رہیں گے، عبادت گزار بندوں کے لیے تو اس میں کفایت ہے۔ ہم نے آپ کو اے نبی تمام جہان والوں کے لیے رحمت بنا کر ہی بھیجا ہے۔ سامعین ولایتوں کی تفصیل سماعت کیجیے، زمین کے وارث اللہ کے نیک بندے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جس طرح آخرت دیتے ہیں، اسی طرح دنیا میں بھی انہیں ملک و مال دیتے ہیں، کہ اللہ کا حتمی وعدہ اور سچا فیصلہ ہے، جیسے اللہ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 128 میں فرمایا، ان الارض للہ یورثھا من یشاء من عبادہ، کہ زمین اللہ کی ہے، جسے چاہتے ہیں اللہ اپنے بندوں میں سے اس کا وارث بناتے ہیں، انجام کار پرہیزگاروں کا حصہ ہے۔ اور فرمان ہے، ہم اپنے رسولوں کی اور ایمانداروں کی دنیا اور آخرت میں مدد فرماتے ہیں۔ اور سورہ نور کی آیت نمبر 55 میں فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، تم نے کہ ایمانداروں اور نیک لوگوں سے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وہ انہیں زمین میں غالب بنائیں گے، جیسے کہ ان سے اگلوں کو بنایا، اور ان کے لیے ان کے دین کو قوی کر دیں گے جس سے وہ خوش ہے۔ زبور سے مراد بقول سعید بن جبیر رحمہ اللہ تورات انجیل و قرآن ہے۔ مجاہد رحمہ اللہ کہتے ہیں زبور سے مراد کتاب ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں زبور اس کتاب کا نام ہے جو داؤد علیہ السلام پر اتری تھی، ذکر سے مراد یہاں پر تورات ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں ذکر سے مراد قرآن ہے۔ سعید رحمہ اللہ فرماتے ہیں ذکر وہ ہے جو آسمانوں میں ہے، یعنی اللہ کے پاس کی ام الکتاب، جو سب سے پہلی کتاب ہے، یعنی لوح محفوظ۔ یہ بھی مروی ہے کہ زبور وہ آسمانی کتابیں ہیں جو پیغمبروں پر نازل ہوئیں، اور ذکر سے مراد پہلی کتاب یعنی لوح محفوظ۔ فرماتے ہیں تورات، زبور اور علم الہی میں پہلے ہی یہ فیصلہ ہو گیا تھا کہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم زمین کی بادشاہ بنے گی اور نیک ہو کر جنت میں جائے گی۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ زمین سے مراد جنت کی زمین ہے۔ ابو الدرداء رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں صالح لوگ ہم ہی ہیں، مراد اس سے با ایمان لوگ ہیں۔ اس قرآن میں جو نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتارا گیا ہے، پوری نصیحت و کفایت ہے ان کے لیے جو ہمارے عبادت گزار بندے ہیں، جو ہماری مانتے ہیں، اپنی خواہش کو ہمارے نام پر قربان کر دیتے ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اپنے پاس سے اس نبی کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے، بس اس نعمت کی شکر گزاری کرنے والا دنیا اور آخرت میں شادمان ہے، اور ناقدری کرنے والا دونوں جہان میں برباد و ناشاد ہے، جیسے سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 28 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ تم نے انہیں نہیں دیکھا جنہوں نے اللہ کی نعمت کی ناشکری کی اور اپنی قوم کو غارت کر دیا۔ اس قرآن کی نسبت سورہ فصیلت کی آیت نمبر 44 میں اللہ نے فرمایا، جس کا ترجمہ ہے کہ یہ ایمان والوں کے لیے ہدایت و شفا ہے، ہاں بے ایمان بہرے اندھے ہیں۔ صحیح مسلم میں ہے کہ ایک موقع پر اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عرض کی کہ اللہ کے رسول ان کافروں کے لیے بدعا کیجیے۔ رسول اللہ نے فرمایا، میں لعنت کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا گیا بلکہ رحمت و ہدایت ہوں۔
اور معجم طبرانی الاوسط نیز حاکم کی روایت میں ہے، رسول اللہ فرماتے ہیں میں تو صرف رحمت و ہدایت ہوں۔ مسند احمد نیز ابی داؤد میں ہے، حذیفہ رضی اللہ عنہ مدائن میں تھے، بتا اوقات احادیث رسول کا مذاکرہ رہا کرتا تھا۔ ایک دن حذیفہ رضی اللہ عنہ سلمان رضی اللہ عنہ کے پاس آئے تو سلمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا اے حذیفہ، ایک دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے خطبے میں فرمایا کہ جسے میں نے غصے سے برا بھلا کہہ دیا ہو یا اس پر لعنت کر دی ہو تو سمجھ لو کہ میں بھی تم جیسا ایک انسانی ہوں، تمہاری طرح مجھے بھی غصہ آ جاتا ہے، حال بتہ میں چونکہ رحمت للعالمین ہوں تو میری دعا ہے کہ اللہ میرے ان الفاظ کو بھی ان لوگوں کے لیے موجب رحمت بنا دیجیے۔ رہی یہ بات کہ کفار کے لیے رسول اللہ رحمت کیسے تھے، اس کا جواب یہ ہے کہ ابن جریر رحمہ اللہ نے ابن عباس رضی اللہ عنہما سے اسی آیت کی تفسیر میں مروی ہے کہ مؤمنوں کے لیے تو رسول اللہ دنیا اور آخرت میں رحمت تھے، اور غیر مؤمنوں کے لیے رسول اللہ دنیا میں رحمت تھے کہ وہ زمین میں دھسائے جانے سے، آسمان سے پتھر برسائے جانے سے بچ گئے، جیسے کہ اگلی امتوں کے منکروں پر یہ عذاب آئے۔ قل انما یوحى الی انما الہکم الہ واحد فهل انتم مسلمون فان تولوا فقل آذنتکم علی سواء وان ادری اقریب ام بعید ما توعدون انه یعلم الجہر من القول ویعلم ما تکتمون وَإِنْ أَدْرِي لَعَلَّهُ فِتْنَةٌ لَكُمْ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ قَالَ رَبِّ احْكُم بِالْحَقِّ وَرَبُّنَا الرَّحْمَنُ الْمُسْتَعَانُ عَلَى مَا تَصِفُونَ۔ اے نبی کہہ دیجئے کہ میری تو ساری وحی کا خلاصہ صرف اسی قدر ہے کہ تم سب کے معبود ایک ہی ہیں یعنی اللہ، تو کیا تم بھی اس کو تسلیم کرنے والے ہو؟ پھر اگر یہ منہ موڑ لیں تو آپ اے نبی کہہ دیجئے کہ میں نے تو تمہیں یکساں طور پر خبردار کر دیا ہے، مجھے مطلقاً علم نہیں کہ جس کا وعدہ تم سے کیا جا رہا ہے وہ قریب ہے یا دور ہے، البتہ اللہ تعالیٰ تو کھلی اور ظاہر بات کو بھی جانتے ہیں اور جو تم چھپاتے ہو اسے بھی جانتے ہیں۔ مجھے اس کا بھی علم نہیں، ممکن ہے کہ تمہاری آزمائش ہو اور ایک مقررہ وقت تک کا فائدہ ہو۔ نبی نے کہا کہ اے رب انصاف کے ساتھ فیصلہ فرمائیے، ہمارے رب بڑے مہربان ہیں، جس سے مدد طلب کی جاتی ہے ان باتوں پر جو تم بیان کرتے ہو۔ سامعین ان آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ اللہ ایک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نبی کو حکم دیتے ہیں کہ آپ مشرکوں سے فرما دیں کہ میری جانب یہی وحی کی جاتی ہے کہ صرف اللہ تعالیٰ ہی معبود برحق ہے، تم سب بھی اسے تسلیم کر لو، اور اگر تم میری بات باور نہیں کرتے تو ہم تم جدا ہیں، تم ہمارے دشمن ہو ہم تمہارے، جیسے سورہ یونس کی آیت نمبر 41 میں ارشاد فرمایا جس کا ترجمہ ہے کہ اگر جھٹلائیں تو اے نبی آپ کہہ دیجئے کہ میرے لیے میرا عمل ہے اور تمہارے لیے تمہارا عمل ہے، تم میرے اعمال سے بری ہو اور میں تمہارے کرتوتوں سے بیزار ہوں۔ اور سورہ انفال کی آیت نمبر 58 میں فرمایا وَإِمَّا تَخَافَنَّ مِن قَوْمٍ خِيَانَةً فَانْبِذْ إِلَيْهِمْ عَلَى سَوَاءٍ، یعنی اگر اے نبی آپ کو کسی قوم سے خیانت و بد عہدی کا اندیشہ ہو تو عہد توڑ دینے کی انہیں فوراً خبر دے دیجیے۔ اسی طرح یہاں بھی ہے کہ اگر تم علیحدگی اختیار کرو تو ہمارے تمہارے تعلقات منقطع ہیں، یقین مانو کہ جو وعدہ تم سے کیا جاتا ہے وہ پورا ہونے والا تو ضرور ہے، اب خواہ ابھی ہو خواہ دیر سے ہو، وہ اس کا خود مجھے علم نہیں۔ ظاہر و باطن کا علم رکھنے والے تو اللہ ہی ہیں، جو تم ظاہر کرو اور جو چھپاؤ اللہ کو سب کا علم ہے، بندوں کا کل علم اعمال ظاہری اور پوشیدہ اللہ پر آشکارا ہے، چھوٹا بڑا کھلا چھپا سب اللہ تعالیٰ جانتے ہیں۔ ممکن ہے اللہ کی تاخیر بھی تمہاری آزمائش ہو اور تمہیں تمہاری زندگانی تک نفع دینا ہو۔ انبیاء علیہ السلام کو جو دعا تعلیم ہوئی تھی کہ اے اللہ ہم میں اور ہماری قوم میں آپ سچا فیصلہ کیجئے اور آپ ہی بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں۔